نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعصنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نور قلوبنا بالإيمان، واشرح صدورنا للإسلام، ووفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. آج ہم اللہ کے فضل و کرم سے اور اسی کی نصرت اور تائید کے بھروسے پر سورہ تغابن کے مطالعے کا آغاز کر رہے ہیں. مدنی صورتوں کے جس گروپ کا اس وقت ہم سلسلے وار مطالعہ کر رہے ہیں وہ کل 10 صورتوں پر مشتمل ہے، سورہ حدید سے سورہ تحریم تک. 7 صورتوں کا ہم مطالعہ کر چکے ہیں، یہ 8ویں صورت ہے. اس سلسلے کی 2 صورتیں ابھی باقی ہیں، سورۃ الطلاق اور سورۃ التحریم. البتہ ان 10 میں جو 5 صورتیں مسبحات شمار ہوتی ہیں، جن کے آغاز میں تسبیح باری تعالیٰ کا ذکر ہے، سبح للہ ما فی السماوات والارض، یا یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض، ان میں یہ آخری صورت ہے. پہلی صورت سورہ حدید جو اس سلسلے کی صورت بھی ہے اور مسبحات میں بھی وہی پہلی صورت ہے، لیکن یہ کہ اب مسبحات کی یہ آخری کڑی ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں. اس سورہ مبارکہ کے مضمون کے بارے میں میں اجمالاً یہ عرض کر سکتا ہوں کہ قرآن حکیم میں ایمان کے موضوع پر یہ جامع ترین صورت ہے. یہ بات آپ حضرات کے علم میں ہے کہ ایمان در حقیقت مکی صورتوں کا موضوع ہے، مدنی صورتوں کا اصل مضمون شریعت، احکام، اوامر، نواہی، پھر جہاد، قتال، اور جہاد اور قتال سے جی چرانا، اس کے نتیجے میں نفاق،
یہ مضامین ہیں جو مدنی صورتوں کے ہیں. پھر یہ کہ مدنی صورتوں میں خطاب اہل کتاب سے ہوا، یہود سے، نصارہ سے. مکی صورتوں میں زیادہ تر بلکہ تقریباً تمام تر خطاب جو ہے مشرکین سے ہے. اس فرق کے علاوہ یہ بات کہ مکی صورتوں میں بنیادی ایمانیات جو ہیں وہ نہایت تفصیل کے ساتھ زیر بحث آئے ہیں، اس لیے کہ جڑ بنیاد وہی ہے دین کی. اگر بنیاد مضبوط نہ ہو تو جو عمارت اوپر بنے گی ظاہر بات ہے کہ وہ مستحکم اور پائیدار نہیں ہو سکتی. لہذا دو تہائی قرآن جو ہے، یعنی وہ مکی صورتیں کہ جو تقریباً دو تہائی قرآن بن جاتی ہیں حجم کے اعتبار سے، ان کا سب سے بڑا مضمون ہے ایمان یا ایمانیات ثلاثہ، توحید، معاد، نبوت، رسالت، وحی. لیکن یہ ہے کہ وہ مباحث ایمانیات کے کہ جو بڑے تفصیلی بحثوں میں پھیلے ہوئے ہیں مکی صورتوں میں، واقعہ یہ ہے کہ اس کا جامع ترین خلاصہ، اس کا عطر ہے کہ جو ان 18 آیات میں کہ جن پر سورہ تغابن مشتمل ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خود ہی اس کا لب لباب اور اس کا عطر جو ہے وہ کھینچ دیا ہے. جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ منافقت یا نفاق جو ہے یہ طویل مدنی صورتوں میں زیر بحث آیا ہے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء میں بڑی اہم بحثیں ہیں نفاق پر، سورہ توبہ کا بہت بڑا حصہ ہے کہ جو اس برس کے تفصیل پر مشتمل ہے، سورہ احزاب، سورہ نساء، ان سب میں جو طویل مدنی صورتیں ہیں. لیکن یہ کہ اس مرض نفاق کے بارے میں جامع ترین آیات پر مشتمل وہ سورہ منافقون تھی جو ہم پڑھ چکے ہیں. اور ان دونوں صورتوں کے درمیان یہی نسبت ہے منفی اور مثبت کا، کہ ایمان کا ایک تو مقابل ہے کفر، یہ تو ہے ظاہری قانونی علانیہ، ایک شخص ایمان کا اقرار کر رہا ہے، اعتراف کر رہا ہے، ایک کھلم کھلا کفر کر رہا ہے. تو ایمان کا اینٹونیم جس کو آپ کہتے ہیں، ایمان کی ضد ایک تو کفر ہے اور ایک ایمان کی ضد ہے نفاق. یہ نفاق جو حقیقت کے اعتبار سے کفر ہے لیکن قانون کی سطح پر تو وہ اسلام ہے، تو یہ کفر حقیقی ہے نفاق، تفصیلاً اس پر ہم گفتگو کر چکے ہیں. تو چونکہ یہ صورتیں ہیں جن کے بارے میں میں نے عرض کیا ہے کہ ان میں اصلاً خطاب ہے ہی مسلمانوں سے، کفار سے گفتگو ہے ہی نہیں. یہود اور نصارہ کا بھی ریفرنس اگر ہے تو بطور نشان عبرت مسلمانوں کے لیے ایک سبق کہ یہ آئندہ کے لیے متنبع ہو جائیں کہ کہیں یہی خرابیاں ہمارے اندر پیدا نہ ہو جائیں، ورنہ ان سے براہ راست خطاب نہیں ہے. لہذا ان صورتوں میں واقعتاً صحیح ترتیب یہی بنتی ہے کہ ایمان کے ساتھ نفاق کے مضمون کو جوڑا جائے، یہ منفی اور مثبت ہے. اور عام طور پر ویسے تو ایک ترتیب یہ ہو سکتی تھی کہ سورہ تغابن پہلے ہوتی اور سورہ منافقون بعد میں ہوتی، اور یہ ذرا ایک اعتبار سے شاید ہمیں زیادہ اچھی لگتی. لیکن یہ کہ ہمیں دین میں یہ محسوس ہوتا ہے، ویسے بھی کچھ انداز کلام میں، کہ نفی سے ابتدا کر کے جب اس بات پر بات آتی ہے تو وہ بہت زوردار ہوتی ہے اور معنی خیز ہوتی ہے، جس کا کہ ایک بہت بڑا مظہر جو ہے ہمارا کلمہ طیبہ ہے لا الہ الا اللہ. تو اس طریقے سے ایک نفی ہے اور نفی کے بعد اس بات ہے. تو سورہ منافقون میں ایمان حقیقی کی نفی یعنی نفاق زیر بحث آیا، اور اب سورہ تغابن میں ایمان حقیقی یہ خود اپنی جگہ پر ایک موضوع بن کر ہمارے سامنے آ رہا ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس موضوع پر میرے نزدیک، میرے محدود مطالعے کی حد تک، یہ قرآن حکیم کی جامع ترین صورت ہے. اس کی جامعیت کا ایک میں تھوڑا سا پہلے آپ کے سامنے بیان کر دوں تاکہ اس کے مضامین میں جو ربط اور ترتیب ہے وہ آپ کے پیش نظر رہے گی. تو جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے آپ اسی طرح اپنے ذہن میں ان مضامین کو مرتب کرتے چلے جائیں گے. یہ دو رکوعوں پر مشتمل ہے سورہ مبارک کا، 18 کل آیات ہیں. پہلے رکوع میں 10 آیات ہیں، دوسرے رکوع میں 8 آیات ہیں. اب عجیب تقسیم ان دونوں میں یوں سمجھیے کہ پہلے رکوع میں ایمانیات ثلاثہ کی نریشن ہے، بیان کیا گیا ہے ایمان کس کو کہتے ہیں، ایمان باللہ کیا ہے، ایمان بالآخرہ کیا ہے، ایمان بالرسالہ کیا ہے جس کو ہم ایمان بالرسالت کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ایمان کی پرزور دعوت ہے. دوسرے رکوع میں ایمان کے ثمرات، ایمان کے نتائج، اگر ایمان واقعتاً دل میں ہو تو انسان کے نقطہ نظر میں کیا فرق ہو جائے گا،
اس کے زاویہ نگاہ میں کیا تبدیلی آ جائے گی، اس کے اقدار حیات کس طرح بدل جائیں گی، اس کا طرز عمل کیا بدلے گا، اس پر جامع ترین 8 آیات میں، بلکہ پھر ان دونوں رکوعوں میں ایک عجیب ترتیب ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا پہلے رکوع میں ایمانیات ثلاثہ کا بیان یا نریشن ہے، اس کے بعد دعوت ہے، اور ان دونوں کو جوڑنے والا ایک کلمہ فا ہے، فآمنوا باللہ ورسولہ، یہ تو حقائق ہے جو 7 آیات میں بیان ہو گئے، پس ایمان لاؤ، تصدیق کرو ان کی، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اور اس نور پر کہ جو اس نے نازل کیا، اور یوم آخرت پر، یوم تغابن پر۔ یہ گویا کہ 7 آیتوں میں ایمانیات ثلاثہ کی نریشن بیان، 3 آیتوں میں ایمان کی پرزور دعوت، پھر دوسرے رکوع میں 5 آیات میں ایک بڑے ہی عجیب منطقی ترتیب کے ساتھ، وہ تو جب یہ درس آگے بڑھے گا تو وہ باتیں تفصیل سے سامنے آئیں گی، 5 آیات میں ایمان کے ثمرات کا بیان ہے، نہایت جامع اور بنیادی چیزیں، اور اس کے بعد فتق اللہ مستطعتم، پھر ایک کلمہ فا آئے گا جو جوڑے گا انہیں، بس اب ان تقاضوں کو پورا کرو، اگر ایمان کے مدعی ہو تو جھانکو اپنے باطن میں اور دیکھو کہ ایمان کے وہ ثمرات ہیں یا نہیں، ایمان کے وہ نتائج تمہاری زندگیوں میں نکل رہے ہیں کہ نہیں، ایمان نے تمہیں کچھ بدلا یا نہیں بدلا، تمہاری شخصیت میں کوئی تبدیلی آئی کہ نہیں آئی، تو ہمت کرو اور ایمان کے ان ثمرات و نتائج کو بھرپور انداز میں حاصل کر کے ایمان کے جو تقاضے ہیں عملی ان کو پورا کرو۔ تو یہ 18 آیات کا بریک اپ ہے، 7 آیات میں ایمانیات ثلاثہ کی نریشن، 3 آیات میں ایمان کی پرزور دعوت، پھر 5 آیات میں ایمان کے ثمرات نتائج، اور پھر 3 آیات میں ان نتائج کو بھرپور انداز میں پورا کرنے کا کی تلقین کہہ لیجئے، پرسویشن، یہ ترتیب ہے۔ اب جو اس کا سب سے پہلا حصہ ہے، میرا ارادہ یہ ہے کہ 7 آیات کا مطالعہ آج ہم مکمل کر لیں، باقی یہ کہ جو اللہ کو منظور ہو۔ اس میں پھر ایک ترتیب کو ذہن میں رکھیے، میں نے ایمانیات ثلاثہ کا لفظ استعمال کیا ہے ابھی اپنی گفتگو میں کئی بار، اس سے میری مراد کیا ہے اکثر و بیشتر حضرات کے علم میں ہوگا، لیکن یہ کہ نئے حضرات جو ہوں وہ بھی اسے اپنے ذہن میں معین کر لیں۔ ایمان کے ویسے تو اگر آپ شمار کریں تو ایمانیات کی ایک طویل فہرست ہو جائے گی، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی و البعث بعد الموت، یہ ایمان مفصل کے الفاظ ہیں جو بہت سے حضرات میں توقع کرتا ہوں کہ انہیں یاد ہوں گے، لیکن ان کو 3 بڑے بڑے گروپس میں تقسیم کر سکتے ہیں ہم۔ ایک ہے ایمان باللہ، اللہ کی توحید، اللہ کی ہستی، اس کی توحید، اس کی صفات کمال، اور اسی کا بیان ہے ایمان مجمل میں، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ اب یہاں کسی اور چیز کا ذکر نہیں، نہ ملائکہ کا، نہ کتابوں کا، نہ رسولوں کا، نہ بعث بعد الموت کا، نہ یوم آخر کا، کسی شے کا ذکر نہیں، بلکہ ایمان جو ہے مجمل نام ہے ایمان باللہ کا۔ بقیہ دونوں ایمانیات، یعنی ایمان بالرسالت اور ایمان بالمعاد، یہ ایک اعتبار سے توحید یا ایمان باللہ کی فروع ہے، اس کی کرولریز ہے، اس کی شاخیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی صفت عدل کا ظہور ہے آخرت، اللہ ہی کی ایک صفت کی ایکسٹینشن ہے، اسی کا ایک تقاضا ہے، وہ عادل ہے اور وہ بدلہ دے گا، عدل کرے گا۔ اللہ کی ایک صفت جو ہے ہدایت، اسی کا ایک درجہ تکمیلی میں ظہور ہے رسالت، اللہ تعالیٰ ہادی ہے، ہدایت دینے والا ہے، یہدی من یشاء۔ اب وہ ہدایت جو ہے، ایک تو جبلی ہدایت ہے جسے انسان پیدائشی طور پر لے کر آیا ہے، پھر ایک ہدایت اسے حاصل ہوتی ہے اپنی جو بھی اس کی حواس ظاہری ہے ان کے ذریعے سے، ایک ہدایت اسے عقل سلیم کے ذریعے سے ملتی ہے، پھر ایک تکمیلی درجہ ہے ہدایت کا، اور وہ وحی اور رسالت ہے، نبوت ہے، کتابیں ہیں۔ تو گویا کہ ایک اعتبار سے ایمان بالرسل یا ایمان بالرسالت اور ایمان بالآخرہ، یہ اصل میں یہ فروع ہے، کرولریز ہے ایمان باللہ کی۔ یہ بڑی گڑبڑ ہوتی ہے، گاڑیاں کھڑی کرنے والے حضرات الٹپ کھڑی کر دیتے ہیں، LHJ کیا؟
تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک تو یہ بنیادی ایمان ہے، اصولی اعتبار سے اصل ایمان یہی ہے، لیکن دو اور ایمانیات ہیں، وہ ہے ایمان بالمعاد یا ایمان بالآخرہ اور ایمان بالرسالت۔ تو یہاں آپ دیکھیں گے کہ سات میں سے چار آیات میں ایمان باللہ کا ذکر ہے، دو آیات میں ایمان بالرسالت کا ذکر ہے، ایک آیت میں ایمان بالآخرہ کا ذکر ہے۔ ترتیب ذرا بدلی ہے، چار دو ایک، لیکن جب دعوت دی گئی ہے تو دو ڈھائی آیات جو ہے تین میں سے وہ آخرت پر ہے، اور ایمان باللہ اور ایمان بالرسالت جو ہے نصف آیت کے اندر ان کو سمو لیا گیا ہے۔ تو یہ ترتیب ہے عملی اعتبار سے، جب دعوت آئی ہے ایمان کی، اس طرح آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک ریسیپروکل جو ہے ریشیو یہاں پر قائم ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ اس کے بارے میں تفصیل میں بعد میں عرض کروں گا۔ اب تمہیدی مضامین میں ایک بات اور نوٹ کر لیجئے، میں نے عرض کیا تھا کہ پہلی سورت مسبحات میں سے سورہ حدید ہے، آخری سورت یہ ہے۔ سورہ حدید کی آپ کو یاد ہوگا کہ چھ پہلی آیات ایمان باللہ ہی کی شرح پر مشتمل ہے، اور وہ میں نے عرض کیا بار بار، جو حضرات شریک ہوتے رہے ہیں، ویسے بھی میں نے سورہ حدید کا درس بارہا دیا ہے، میرے علم کی حد تک ذات و صفات باری تعالی کا بیان قرآن مجید میں جامع ترین سورت میں اور اعلیٰ ترین علمی سطح پر وہ چھ آیات ہیں قرآن مجید میں سورہ حدید کی ابتدائی آیات۔ یہاں آپ دیکھیں گے کہ وہ مضمون چار آیات میں آیا ہے، لیکن وہاں کا اور یہاں کا ایک فرق اور ذہن میں رکھیے، وہاں صرف اللہ کی عظمت کا بیان ہے، اس کی شان کا بیان ہے، اس کی صفات کمال کا بیان ہے، یہاں صرف بیان نہیں ہے، بلکہ ایمان کے لیے قرآن مجید کا جو اسلوب استدلال ہے اس کا بھی خلاصہ یہاں پر ہمارے منتخب نصاب میں وہ تفصیل سے مباحث آیا کرتے ہیں۔ سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی آیات، سورہ نور کا پانچواں رکوع، ایک خاص نہج ہے جس سے قرآن مجید ایمان کو بلڈ کرتا ہے، اور اس کا اپنا ایک منطقی کہہ لیں یا استدلالی انداز ہے، لفظ منطقی تو درست بھی نہیں ہے اس کے لیے، اس لیے کہ سب سے پہلا ایمان جو ہے ایمان باللہ، اس کے لیے کوئی منطقی دلیل موجود نہیں، وہ تو انسان کے باطن کے اندر ایک مزمر حقیقت ہے، صرف اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتا ہے قرآن، جیسے کہ ایک ڈورمنٹ ہے آپ کے ہاں، ایک چیز موجود ہے، اسے جگانا ہے، صرف اسے بیدار کرنا ہے، ایک شے پوٹینشلی موجود ہے، اسے ایکٹیویٹ کرنا ہے۔ یہ میں نے جو 10 جمعوں میں تقریریں کی تھی ایمان کی حقیقت پر مسجد دارالسلام میں، کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوا، ان میں میں نے ایمان کے اجزائے ترکیبی اور ایمان کے وجود میں آنے کا جو پروسیس ہے اس میں بڑی تفصیل سے یہ بیان کیا تھا کہ ایمان باللہ انسان کے اندر ہے، صرف یہ کہ وہ سویا ہوا ہے، اس پر پردے آ گئے ہیں، غفلت کے پردے، ذہول کے پردے، کسی ایک ذریعے سے، کسی کوشش کے ذریعے سے جس کا نام تذکیر ہے، یاد دہانی، صرف وہ جو اندر کا اس کا ایک سویا ہوا شعور ہے اسے بیدار کرنا ہے، ورنہ یہ کہ اللہ پر ایمان یا اللہ کی ذات و صفات، اللہ کے وجود پر کوئی منطقی دلیل ایسی موجود نہیں ہے کہ جس کا توڑ خود منطق ہی نہ کر دیتی ہو۔ یہ وہ بات ہے جو میں نے بارہا پہلے عرض کی ہے، اب یہ کہ ان مباحث میں پھر ان کا حوالہ ہی دے سکتا ہوں، تفصیل میں میں نہیں جا سکتا۔ علامہ اقبال نے اپنے پہلے لیکچر میں یہ تسلیم کیا ہے اور برملا کھلم کھلا کہ جتنے بھی اللہ کی ہستی اور وجود پر جتنے دلائل اہل منطق نے قائم کیے تھے، ان سب کو کانٹ نے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا، ایک کریٹیک آف پیور ریزن میں، کہ جتنے منطقی دلیلیں قائم کی گئی ہیں، منطق جو ہے خود ان کو توڑ دیتی ہے، سکروٹنی جسے کہتے ہیں، منطق کی سکروٹنی کو وہ سٹینڈ نہیں کرتی، دلیلیں ختم ہو جاتی ہیں، ٹوٹ پھوٹ کر رہ جاتی ہیں۔ بلکہ وہاں بڑے ثقیل الفاظ آئے ہیں، جتنی آنٹولوجیکل، ٹیلیولوجیکل، کاسمولوجیکل آرگومنٹس جو ہیں فلسفیوں نے اور اہل منطق نے اللہ کی ہستی اور وجود کے بارے میں وہ بنائے اور پیش کیے، ان سب کو منطق ہی توڑ دیتی ہے، اور کانٹ نے یہ ثابت کر دیا، اس نے دلائل کے ذریعے سے ان سب کی نفی کر دی۔ تو واقعہ بھی یہی ہے کہ وجود باری تعالی، ہستی باری تعالی، اس کے لیے دلیل منطقی کوئی نہیں ہوگی، یہ تو آپ کے اندر ہے، آپ کا احساس جاگ گیا تو جاگ گیا، نہیں جاگتا ہے تو کوئی اسے جگا نہیں سکتا، اسی لیے اس کا استدلال۔ البتہ پھر ایمان باللہ کے بعد ایمان بالآخرہ یا ایمان بالمعاد، اس کے لیے منطقی دلیل موجود ہے، اس کے لیے عقلی استدلال موجود ہے، اور یہ چیزیں دوسری مکی صورتوں میں تفصیل سے آئی ہیں،
یہاں وہ نٹ شیل میں ہے. اب کل 18 آیات میں جب ایمان کے سارے پہلوؤں کو سمویا گیا ہے تو یہاں صرف ان کا ذکر آئے گا, تو میں تھوڑا سا وقت لوں گا کہ اجمالاً ان کی وضاحت کر دوں. ویسے ہمارے منتخب نصاب کے دروس میں ان کی پوری شرح اور تفصیل موجود ہے. فرمایا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. اب میں نہیں سمجھتا کہ اس مرحلے پر مجھے اس آیت کی وضاحت یا تشریح کی ضرورت ہے. یہ پانچویں دفعہ نہیں چھٹی مرتبہ یہ مضمون ان صورتوں میں آ رہا ہے, اس لیے کہ پانچ صورتوں کا تو یوں سمجھیے کہ مطلع یہ ہے. مطلع کہتے ہیں پہلا شعر جو ہوتا ہے کسی قصیدے کا یا کسی غزل کا, تو پانچ صورتوں کا تو مطلع یہی ہے. صرف تھوڑا سا فرق کیا تھا, سورہ حدید سبح للہ ما فی السماوات والارض, سورت الحشر سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, سورہ صف سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, سورہ جمعہ میں یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, اور وہی الفاظ جو کہ تو یہاں آ گئے یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض. پانچ مرتبہ تو گویا کہ یہ مطلعے کے اندر آ چکی ہے. چھٹی مرتبہ سورہ حشر کے اختتام پر بھی مضمون آیا یسبح له ما فی السماوات والارض, اور ایک عجیب توازن قائم ہو گیا کہ اس چھٹی جگہ کو بھی چھٹے مقام کو بھی شمار کر لیا جائے تو تین دفعہ فعل ماضی تین دفعہ فعل مضارع, اور نمبر دو یہ کہ ایک ایک مرتبہ ماضی اور مضارع میں سبح یسبح للہ ما فی السماوات والارض, اور دو دو مرتبہ سبح یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, تو بڑا توازن ہے کامل ان چھ مقامات کو سامنے رکھا جائے. میں اس میں اب لفظ تسبیح کی تشریح نہیں کروں گا اس سے مراد کیا ہے, لیکن چونکہ میں نے آج حوالہ دیا ہے کہ یہ بھی در حقیقت معرفت خداوندی کے لیے قرآن کا ایک اسلوب ہے. میں چونکہ عرض کر چکا ہوں کہ اللہ کی معرفت انسان کے اندر ہے, اللہ پر ایمان اس کے دل میں, اور لفظ دل سے دھوکہ نہ کھائیے, دل سے مراد ہے وہ روح جس کا وہ مسکن ہے. روح کا مسکن ہے قلب, اور روح جو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا گہرا قریبی تعلق رکھتی ہے کہ اللہ نے اسے اپنی ذات کی طرف منسوب کیا روح انسانی کو. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, اور دو جگہ فرمایا کہ فرشتوں سے اللہ نے فرما دیا تھا آدم کی تخلیق سے قبل کہ میں ایک بشر بنانے والا ہوں, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, جب میں اس کی تخلیق مکمل کر لوں اور تصویہ کر لوں, نوک پلک سوار دوں, پھر اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. وہ روح موجود ہے اندر. میں نے کل شعر سنایا تھا ایک بھکتی تحریک کے ایک شاعر کا کہ بھیکا بھوکا کوئی نہیں سب کی گٹھڑی لال, گرا کھول جانے نہیں اس بد بئے کنگال, کوئی بھوکا نہیں ہے, ہر انسان جو یہاں آیا ہے وہ روح ربانی لے کر آیا ہے. اسی کو قرآن کہتا ہے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, اسی کو حضور فرماتے ہیں کہ کل مولودی یولد علی الفطرہ, ہر بچہ نسل آدم کا فطرت پر پیدا ہوتا ہے. یہ فطرت کیا ہے؟ اس کے اندر وہ روح ربانی موجود ہے جس کو کہ انگریزی لٹریچر میں ڈیوائن اسپارک سے تعبیر کیا گیا ہے. جن لوگوں نے بھی غور کیا ہے نفس انسانی اور اس کے باطن میں جھانکا ہے تو ایک حقیقت انہیں یہ بھی نظر آئی ہے کہ اس کے اندر کوئی شعلہ ملکوتی ہے, کوئی شے ہے جو عام جو اینیمل ورلڈ ہے اس کی شے نہیں ہے. حیوانات میں وہ چیز نہیں ملتی لیکن انسان کے اندر جہاں حیوانی دائیات اور جبلی تقاضے موجود ہیں, تمام بیسر سیلف جسے فرائیڈ نے اڈ اور لیبیڈو سے تعبیر کیا ہے وہ موجود ہے, اور یہ اس کے وجود کا اینیمل ایلیمنٹ ہے, حیوانی ایسپیکٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک اور شے بھی ہے. وہ ڈیوائن اسپارک کہیں اسے, شعلہ ملکوتی کہیں اسے, روح ربانی کہیں, بہرحال وہ شے انسان میں ہے. ہوتا صرف کیا ہے, تربیت کی وجہ سے. دیکھیے میں نے حدیث جو آپ کو سنائی تھی اس کا پہلا ٹکڑا سنایا, کل مولود یولد علی الفطرہ فأبواه يهودانه او يبجسانه او ينصرانه او كما قال صلى الله عليه وسلم, ہر بچہ جو نسل آدم کا ہے فطرت اسلام لے کر آتا ہے, یہ اس کے والدین ہیں جو اسے یہودی بنا لیتے ہیں یا نصرانی بنا لیتے ہیں یا مجوسی بنا لیتے ہیں. جہاں اس نے پرورش پائی, جس ماحول میں رہا, جو اسے تعلیم ملی, جو اس کی تربیت ہوئی, اس کے اثرات ہیں. پھر ماحول میں جن چیزوں کا دورہ ہے, جو ویلیوز ہیں,
جن چیزوں کے پیچھے لوگ دوڑ رہے ہیں، جن چیزوں کا جو پرسوٹس ہیں لوگوں کے، وہ بھی سب کے سب اثر انداز ہوتے ہیں انسان کی سوچ پر، اس کی اپنی زندگی کے رخ کے معین کرنے پر. تو یہ پردے ہیں جن کے اندر کہ اس کی وہ اپنی اصل جو اندرونی شہادت ہے اس کی شخصیت کی، وہ لپٹتی چلی جاتی ہے. اب ان پردوں کو اٹھانا ہے اصلاً. ایمان باللہ وہ کسی کے دل میں ڈالنا نہیں ہے، موجود تو وہ ہے وہاں، صرف یہ کہ اس پر جو ذہول کے پردے آ گئے، غفلت کے پردے آ گئے، غلط ماحول کے اثرات آ گئے، جیسے آئینے پر گردہ جم جاتا ہے، گردہ جم گیا ہے، جس کو حدیث میں کہا گیا ہے کہ زنگ ہے، ان ھذہ القلوب لتصدعو، دلوں پر زنگ آ جاتا ہے. قرآن میں کہا گیا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، جو کچھ یہ عمل کرتے رہے، کماتے رہے، اس سے ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے. کہیں اسے زنگ سے تعبیر کیا گیا، کہیں وہ رین ھے، کہیں وہ تصدعو سے فرمایا ان ھذہ القلوب لتصدعو، کہیں اسے کہا گیا کہ وہ غلافوں میں آ گئے. قلوبنا غلف انا جعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوہ وفی آذانہم وقرا، ان کے اوپر پردے آ گئے ہیں. تو یہ پردے ہیں، یہ غفلت کے پردوں کو اور اس گرد و غبار کو ہٹانا، صاف کرنا. تو اندر سے تو وہ معرفت خداوندی ابل پڑے گی، پھر جیسے چشمہ جو ہے وہ ابلتا ہے زمین سے. تو یہ ہے اصل میں ایمان باللہ کے لیے قرآن کا اسلوب. اس کے لیے قرآن نے تین مختلف انداز اختیار کیے ہیں اس حقیقت کو بیان کرنے کے لیے. مثلاً سب سے اہم کیا ہے، اس کائنات کی ہر شے اللہ کی نشانی ہے. نشانی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نشانی کے ذریعے سے کوئی چیز یاد دلائی جاتی ہے. اور میں نے بارہا مثال دی ہے کہ آپ کے کسی دوست نے آپ کو کوئی تحفہ دیا تھا، کوئی رومال ہی کہیے، قلم کہیے، آپ نے سنبھال کر رکھا، کسی ٹرنک میں کہیں وہ گہرا دفن ہو گیا، سالہ سال سے ملاقات نہیں ہوئی اس دوست سے، آپ کا ذہن بھی کبھی منتقل نہیں ہوا، اچانک کبھی آپ نے ٹرنک کھولا اور اس میں سے وہ قلم نظر آیا، تو فوراً دوست یاد آ جائے گا. اس لیے کہ یہ دوست کی نشانی ہے. نشانی در حقیقت کہتے ہی اس شے کو ہے کہ جس کو دیکھ کر انسان کا ذہن کسی اور شے کی طرف منتقل ہو جائے. تو قرآن اس کائنات کے تمام مظاہر کو، آل فینومینا آف دی نیچر، انہیں وہ اللہ کی آیات قرار دیتا ہے. کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض. اس کو میں کہا کرتا ہوں آیت الآیات. ایک آیت میں اتنے فینومینا آف نیچر جو یہاں جمع کیے گئے ہیں، میرے علم کی حد تک قرآن میں کوئی اور نظیر نہیں ہے. ایسی جگہ تو ہیں جہاں یہ مضامین دس آیتوں میں آئے ہوں، لیکن یہ کہ ایک آیت میں سب جمع کر دیے گئے. فرمایا گیا ان سب میں کیا ہے، لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام ہے. دیکھو آسمان کو، دیکھو زمین کو، اَفَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ فذکر انما انت مذکر. نشانی کے ذریعے سے اللہ کو یاد دلانا یہ تذکیر ہے. تذکر کہتے ہی سے کوئی چیز یاد تھی، اب آپ کے یادداشت کے ذخیرے میں کہیں نیچے چلی گئی ہے، محافظ خانے میں وہ فائل کہیں بہت نیچے دب گئی ہے، اب اسے وہاں سے نکال کر لانا ہے. آپ ہی کے تحت شعور کے اندر وہ چیز موجود ہے، صرف یہ ہے کہ آیات الہیہ کے ذریعے سے آپ کے اندر اس شعور کو ایکٹیویٹ کرنا ہے. وہ جو ڈورمنٹ تھا اسے ایکٹیویٹ کر کے شعور کی سطح پر لے آنا ہے. یہ ہے قرآن کا ایک اسلوب. دوسرا اسلوب، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. یہ تسبیح کس معنی میں؟ کہ زبان حال سے ہر شے اقرار کر رہی ہے کہ میرا خالق، میرا مالک، میرا سانے، میرا مصور بہت عظیم ہستی ہے، ہر اعتبار سے ہستی ہے کامل. لہذا اس کے بارے میں یہ سمجھ لیجئے کہ اس کائنات کو دیکھو، غور کرو اور اس کی عظمت کو پہچانو. اس کے علم کا کمال، اس کی قدرت کا کمال، یہ سب یہاں سے ظاہر ہو رہا ہے. گویا کہ ہر شے زبان حال سے اقرار کر رہی ہے میرا پیدا کرنے والا ہر نقص سے، ہر عیب سے، ہر ضعف سے، ہر کوتاہی سے، ہر عیب سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، منزہ ہے، ارفع ہے. یہ ہے در حقیقت ہر شے کی تسبیح. یہ بات وہی ہے، کہنے کا اسلوب بدل گیا ہے، بات وہی ہے.
اس کو انداز سے یوں کہہ لیجئے ہر شے اللہ کی نشانی ہے، یا یہ کہہ لیجئے کہ ہر شے زبان حال سے اپنے خالق کے کمال فن، کمال علم، کمال قدرت، کمال حکمت کا اقرار کر رہی ہے. تو بات ایک ہی ہے، اسلوب دو ہے. تیسرا ایک اور اسلوب بھی ہے، قسم کا اسلوب. جیسا کہ کل میں نے یعنی سورۃ الشمس دو مرتبہ جو پچھلے جمعہ کے اندر بیان کیا، قسم ہے آسمان کی، قسم ہے زمین کی، قسم ہے روشنی کی، قسم ہے تاریکی کی، قسم ہے دن کی، قسم ہے رات کی، قسم ہے سورج کی، قسم ہے چاند کی. یہ سب قسمیں کیوں کھائی؟ اس لیے کہ یہی چیزیں در حقیقت گواہ ہیں. یہی قسم کا مفہوم ہی گواہی ہے، قسم کے معنی ہی گواہی کے ہیں. جب ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں اپنے کسی قول پر، سٹیٹمنٹ پر، یا اپنے کسی وعدے پر، تو گویا کہ اللہ کو گواہ کر کے کہتے ہیں کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے، اللہ اس پر گواہ ہے. میں جو وعدہ کر رہا ہوں پورا کروں گا، اللہ میرے اور تمہارے مابین گواہ ہے. واللہ شہید بینی وبینکم. تو قسم کا اصل مفاد گواہی ہے. تو تین اسلوب ہو گئے. یا تو یہ کہیں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی نشانی ہے، آیات ہیں، یا یہ کہ یہ سب گواہ ہیں، ان کی قسم، ان کو پیش کر رہے ہیں ہم قسم میں. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها. یہ گواہیاں پیش کی جا رہی ہیں. اور آیات کے ضمن میں بھی قرآن مجید میں آیا ہے کہ آیات آفاقی بھی ہیں، انفسی بھی ہیں. آیات وہ بھی ہیں جو آپ کے خارج کی کائنات میں پھیلی ہوئی ہیں، جنہیں آپ ان آنکھوں سے دیکھتے ہیں، اور آیات وہ بھی ہیں جو آپ کے اپنے باطن میں مزمر ہیں، جنہیں آپ اپنی باطنی بصیرت سے دیکھ سکیں گے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. ہم ان قریب انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے آفاق میں بھی، اور خود ان کی اپنے نفوس کے اندر بھی، یہاں تک کہ یہ بات بالکل مبرہن ہو جائے گی کہ یہ قرآن صد فی صد حق ہے، انہ الحق. اسی طرح فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون. تم جھانکتے نہیں ہو کبھی اپنے اندر، تمہارے اپنے اندر اللہ کی نشانیاں موجود ہیں. بہرحال بات لمبی ہو جائے گی، تو میں نے چونکہ آج یہ عرض کرنا ہے کہ ان چار آیات میں وہ استدلال جو ہے، جو بڑی تفصیل سے مکی صورتوں میں، کہیں قسموں کے اسلوب میں، کہیں ان کو آیات الہیہ قرار دے کر، اور یہاں ان صورتوں میں تسبیح کا ذکر کر کے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. یہ ہے سورہ بنی اسرائیل میں جو مضمون آیا، اور ان صورتوں کے مطالع میں یہ مضمون لے آیا گیا. سبحان اللہ ما فی السماوات والارض، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض، یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض. اس میں احاطہ ہے زمان اور مکان سب کا، کائنات کی ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، اپنے وجود سے اس کے کمال علم، کمال قدرت، کمال حکمت کا اقرار کر رہی ہے. ہر شے اللہ کے وجود اور اس کی توحید پر گواہ ہے. یہ ہے، اور یہ گواہی ہمیشہ سے ہو رہی ہے، ہمیشہ ہوتی رہے گی. یہ ہے اس کا پہلا مطلع. اب فرمایا لہ الملک و لہ الحمد. ایک خاص بات نوٹ کریں گے، قرآن مجید کا جس میں جو ایک ردم ہوتا ہے اور ایک صوتی آہنگ، یہ خاص طور پر یہ چار آیات جو آ رہی ہیں ان میں دیکھیں گے، ان کے تین تین ٹکڑے ہیں چاروں آیتوں میں. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. ان کے اگر پڑھنے میں بھی یہ انداز اختیار کیا جائے، اور ویسے تو نشان ہوتے ہیں، کہیں وہ جیم کا نشان ہوگا، کہیں کوئی اور نشان ہوگا، اس میں وہ جو ہے کہیں توئے لگا دی جاتی ہے چھوٹی سی، تو اس سے یہ کہ وہ ٹکڑے جو ہے آیات کے، وہ ہماری آسانی کے لیے یہ علامتیں جو ہیں لگا دی گئی ہیں، لیکن مضمون کے اعتبار سے جب شخص غور کرتا ہے تو اسے ان میں اور معنویت نظر آتی ہے کہ ایک بات آ رہی ہے لیکن وہ تین مراحل میں ہو کر مکمل ہو رہی ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد. اب لفظ تو دو ہیں لیکن ان میں جو قیامت مزمر ہے، ایک ہے وہ توحید سیاسی، بادشاہت صرف اللہ کے لیے، بادشاہی اسی کا حق ہے. یہ مضمون سورہ حدید کی چھ آیات میں دو دفعہ آیا تھا، اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ کیجیے. اس لیے کہ وہاں آپ کو اگر یاد ہو، اور میں توقع کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھیوں کو کم سے کم سورہ حدید تو اب یاد ہو جانی چاہیے، اس لیے کہ اس کی عظمت کا جو بیان میں نے جس حد تک بھی کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جنہیں بھی قرآن مجید کے ساتھ دلی محبت ہے، نہیں ہو سکتا کہ وہ سورہ مبارکہ کو یاد نہ کر لیں. وہاں کیا تھا
سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحمید له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر. چھ میں سے آیت نمبر دو بھی یہی ہے, اور پھر چھ میں سے آیت نمبر دو اگر آخر سے لیں گے پانچویں آیت بھی یہی ہے, له ملک السماوات والارض وإلى الله ترجع الأمور. اتنا اہم ہے یہ مضمون کہ ان چھ آیات میں دو مرتبہ دہرا کر لایا گیا. یہاں ظاہر بات ہے کہ اب اور خلاصہ کیا جا رہا ہے, تو لہ الملک الا لہ الخلق والامر ان الحکم الا للہ. میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا, بہت سے لوگوں کو بڑا وہ اجنبی سا لگا ہوگا, یہ توحید سیاسی ہے. کس معنی میں؟ توحید حاکمیت. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری. کسے باشد اس میں اس درجے حسر ہے کہ اگر حاکمیت اللہ کے سوا کسی اور کے لیے تسلیم کر لی جائے اور قانون سازی کا اختیار مطلق کسی اور کا مان لیا جائے تو یہی شرک ہے, یہی کفر ہے, اور کسی شے کی ضرورت نہیں ہے. وہ جو اقبال نے کہا ہے کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نومیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے, تم پتہ نہیں کفر کس کو سمجھتے ہو. تو وہی بات ہے کہ یہ شرک جو ہے اس وقت کا دنیا کا سب سے زیادہ پھیلا ہوا شرک, جس میں مسلمان بھی 90 نہیں 95% 98% 99% مبتلا ہے, وہ حاکمیت. وہ حاکمیت ایک فرد کی ہو, حاکمیت خاندان کی ہو, حاکمیت عوام کی ہو, وہ ٹنوں گندگی ہو یا چھٹانک بھر ہو, تولہ بھر گندگی ہو, گندگی گندگی ہے. حاکمیت غیر اللہ کا تصور یہ ایک بنیادی شکل ہے شرک کی, کہ اللہ کے سوا کسی اور کے لیے ایبسلیوٹ لیجسلیٹو پاورز تسلیم کی جائیں. ایک تو یہ محدود, اللہ کے اور اللہ کے رسول کے احکام سے لمیٹڈ, نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سننا. اگر یہ بات ہو, رائج ہو, نافذ ہو بالفعل, اور اس میں کوئی ایکسیپشن نہ ہو, کسی کا استثناء نہ کیا جائے, تو یہ توحید ہے. اس دائرے کے اندر آپ قانون سازی کریں, لیکن جہاں اللہ کا اور اس کا رسول کا حکم آ گیا وہاں فل سٹاپ, نو مور, اس سے آگے آپ کی حد نہیں ہے, آؤٹ آف باؤنڈز ہے اب یہ ایریا. یہ حدود ہیں جو اللہ نے قائم کر دی ہیں, تلک حدود اللہ فلا تعتدوها. جیسا کہ سورہ حجرات کی پہلی آیت کے بارے میں نے بارہا عرض کیا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. اس دائرے کے اندر تمہیں اختیار ہے. بارہا میں نے مثال دی ہے حضور کی حدیث ہی سے کہ مثل المومن کمثل الفرس فی آخیتہ, مومن کی مثال اس گھوڑے کسی ہے جو ایک کھونٹے سے بندھا ہوا ہے. سو گز کی رسی باندھ دیجئے گھوڑے کو, آپ چاہتے ہیں کہ چلے پھرے, اس کے پاؤں کھلیں ذرا, تو آپ نے سو گز کی رسی باندھی, کھلا میدان ہے. اب سو گز ریڈیس نصف قطر کا ایک دائرہ وجود میں آ جائے گا, اس میں گھوڑا آزاد ہے, جہاں چاہے جائے, 50 گز پہ 60 گز پہ 70 پہ 80 پہ, شمال میں, جنوب میں, مشرق میں, مغرب میں, کھلی آزادی. لیکن 101 گز اسے نہیں آئے گا, نہ مشرق میں, نہ مغرب میں, نہ شمال میں, نہ جنوب میں. بس یہ ہے امتزاج پابندی اور آزادی کا. پابندی کہاں ہے؟ جہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ گیا, باقی اس کے اندر آپ آزاد ہیں. یہ آپ کا امر ہے, امرہم شورا بینہم. اب یہ آپ کا جو امر ہے اس کو اجتماعی مشورے کے ساتھ آپ کہہ کیجئے, یہاں آپ میجورٹی ووٹ سے فیصلہ کر لیں, کوئی حرج نہیں ہے. جو بھی آپ اس کے لیے سسٹم ایوالو کریں, قطعاً کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جہاں امر اللہ آ گیا, بس وہاں آپ کا وہ جو آزادی کا جو دائرہ تھا وہ ختم ہو گیا. تو یہ ہے لہ الملک ولہ الحمد. ایک ہے یوں سمجھیے کہ توحید عملی جو ہے اس کی چوٹی ہے توحید سیاسی یا توحید حاکمیت, ان الحکم الا للہ لا یشرک فی حکمہ احدا. اور ایک ہے توحید نظری, توحید علمی. اس علمی اور نظری توحید کا کمال کیا ہے؟ ایک جملہ, الحمدللہ, کل شکر اور کل ثنا اللہ کے لیے. حمد کے بارے میں بارہا میں نے عرض کیا ہے کہ حمد کا لفظ عربی ہی کے دو الفاظ کو جمع کریں گے تو اس کے مفہوم کو ادا کرے گا. ایک ہے لفظ ثنا, ثنا ہے کسی میں کوئی خوبی ہے, آپ اس کا بیان کر رہے ہیں, چاہے آپ کو اس سے کوئی فائدہ پہنچا یا نہیں پہنچا. اب پھول ہے بڑا خوبصورت, بہت خوبصورت پھول ہے, اب آپ کو کوئی خاص فائدہ اس سے محسوس فائدہ نہیں پہنچا, آپ نے تعریف کی, خوبصورت پھول ہے, یہ تصویر بڑی اچھی بنائی ہے, یہ کرسی بہت اچھی بنائی ہے بڑی نے. اب یہ ایک ہے, یہ ثنا ہے.
ثنا کہتے ہیں لوٹا دینے کو، دوہرا کر دینے کو، تثنیہ کا صیغہ ایک کے بعد جب دو ہو جائیں تو تثنیہ ہے، یہ گویا کہ آپ اس کی خوبی اسے لوٹا رہے ہیں۔ جب آپ نے اعتراف کیا کہ فلاں شے میں یہ خوبی ہے تو گویا کہ آپ نے خراج تحسین ادا کیا، کوئی شے ہے جو آپ نے اسے لوٹائی۔ اور ایک ہے شکر، شکر ہوتا ہے اس چیز پر جس سے آپ کو کوئی فائدہ پہنچا ہو، ایک منعم ہے آپ کا، محسن ہے، آپ بھوکے تھے اس نے کھانا کھلایا، شکر کریں گے۔ آپ پیاسے تھے، پانی اس نے فراہم کر دیا، آپ شکر کریں گے۔ آپ کہیں راستہ ڈھونڈ رہے تھے، کسی کا مکان وقت لگ رہا تھا، پریشان ہو رہے تھے، کسی نے آپ کی انگلی پکڑی اور پہنچا دیا، آپ شکر کریں گے۔ تو شکر ہوتا ہے جہاں پر کسی سے کوئی فیض انسان کو پہنچ رہا ہو تو وہ شکر کرتا ہے۔ الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین، آپ بھوکے تھے، مزمحل تھے، کھانا کھایا، طبیعت جو ہے اثر نو، ایک قوت آئی، توانائی آئی، آپ نے کہا اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے کھلایا پلایا اور مسلمانوں میں بنایا، مسلمانوں میں پیدا فرمایا، یہ شکر ہے۔ اور ثنا کیا ہے؟ کوئی خوبی ہے، کوئی تعریف کے قابل شے ہے، کوئی حسن و جمال کا کوئی مظہر ہے، اس کا اعتراف، اس کی اپریسیشن، اور پھر اس کو تسلیم کرنا۔ تو ثنا اور شکر دونوں کے بارے میں جب انسان اس جگہ پہنچ جائے کہ کل ثنا اور کل شکر صرف اللہ کے لیے، اس لیے کہ مجھے جو کچھ کہیں سے مل رہا ہے در حقیقت دینے والا اللہ ہے۔ چاہے آپ کو کسی نے ضرورت کے وقت جو ہے، چلیے آپ نے دست سوال بھی دراز نہیں کیا تھا، آپ ضرورت مند تھے، کسی نے آپ کی ضرورت پوری کی، ضرورت اس نے پوری کی ہے، لیکن حقیقت میں یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، اللہ نے اس کے دل میں ڈالا تو اس نے ضرورت پوری کی۔ آپ کے کھیتوں میں سے جو فصل آ رہی ہے تو اس میں آپ شکریہ کھیت کا نہیں کرتے بلکہ آپ شکریہ اللہ کا کرتے ہیں۔ یہی ہے در حقیقت ایک وہ شخص ہے جس کی نگاہیں سلسلہ اسباب و علل کے اندر الجھ کر رہ گئیں، انہوں نے سورج کو ہاتھ جوڑ دیا، سورج کے سامنے، سورج کی گرمی نہ ہو تو ہماری فصلیں پکیں گی نہیں، کہیں پانی کو ہاتھ جوڑ دیا، پانی جو ہے ان کا دیوتا بن گیا، پانی نہ برسے تو بارش نہ ہو تو فصل کا کوئی امکان نہیں، یہ سلسلہ اسباب ہے۔ اگر نگاہ یہاں الجھ گئی تو آپ نے اسی کو معبود قرار دے کر اسی کا شکر ادا کرنا شروع کر دیا، اور توحید اس کا نام ہے کہ ایک ہی نگاہ میں، گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، اس پورے سلسلے اسباب و علل کو ایک زقند اور ایک چھلانگ کے اندر آپ نے پھلانگا اور اللہ کی ذات پر پہنچے، الحمدللہ رب العالمین۔ اگر کہیں حسن ہے، کمال ہے، تو وہ در حقیقت منبع حسن و کمال اللہ کی ذات ہے۔ آپ پھول کی کیا تعریف کر رہے ہیں؟ بندہ مومن جب پھول کو دیکھتا ہے تو کہتا سبحان اللہ۔ یہ دیکھیے، یہ ہمارے تہذیبی جملے ہیں، کیوں بھائی؟ پھول کی تعریف کرو نا، لیکن نہیں، پھول کی کیا تعریف کریں؟ تعریف تو اس کے لیے ہے جس نے اس پھول کو بنایا۔ اسی طریقے سے آپ کو پیاس لگی ہوئی تھی، پانی پیا، الحمدللہ۔ اب بھائی آپ نے پانی کا شکریہ ادا کیا ہوتا، پانی کا کوئی شکریہ نہیں، شکریہ اللہ کا ہے جس نے پانی میں یہ وصف رکھا، اور ہمارے اندر جو بھی ایک ضرورت تھی اس کو علم تھا، اور پانی اس ضرورت کا صحیح جواب ہے جو اللہ نے پیدا کیا۔ تو تمام اسباب و علل کے سلسلے کو ایک ہی زقنگ میں پھلانگ کر جب انسان اس بات پر پہنچ جائے کہ کل شکر اور کل ثنا اللہ کے لیے، باقی کسی کی تعریف، کسی کا شکریہ یہ مجازن ہے۔ والدین کا بھی شکر کرو، انشکر لی ولی والدے، کسی نے آپ کی ضرورت پوری کی شکریہ ادا کرو۔ من لم یشکر الناس لا یشکر اللہ، جو انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرے گا۔ کسی میں کوئی خوبی دیکھو، اعتراف کرو، جیسے حضور نے تحسین فرمائی حضرت ابو موسیٰ اشعری کی رضی اللہ تعالی عنہ، کہ اللہ نے بڑی اچھی آواز دی تھی، جب قرآن پڑھتے تھے تو اس کو حضور نے ایک رات کو سن لیا اتفاقا، صبح تحسین فرمائی، یا ابا موسیٰ انک قد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود، اے ابو موسیٰ تمہیں تو اللہ نے آل داود کے سازوں میں سے ایک ساز دیا ہے۔ تو تحسین کیجئے، لیکن یہ جان لیجئے کہ کل حسن و کمال و جمال کا منبع ذات باری تعالی ہے، اور کل شکر اسی کے لیے ہے، اس لیے کہ تمام اسباب و علل جس سے ہمیں جو کچھ مل رہا ہے اس کا تمام سرا، اس کی ڈور اس مسبب الاسباب کے ہاتھ میں ہے۔ تو اب یہ دیکھیے، دو لفظ ہیں، کیا میں عرض کروں کہ وقت تو لگتا ہے، لیکن یہ کہ ان کا حق ادا کیے بغیر آگے بڑھنے کو جی نہیں چاہتا۔ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد، دونوں توحیدیں جمع کر دی گئی ہیں، توحید عملی کی چوٹی ہے، توحید حاکمیت، بادشاہی اسی کی ہے، اختیار اسی کا ہے، اور نمبر دو توحید نظری، توحید علمی،
اس کی چوٹی کیا ہے؟ لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر شے پر قادر ہے۔ بارہا میں نے عرض کیا ہے سورہ حدید کے ضمن میں، یہ ہر پر زور دے کر میں کیوں ترجمہ کر رہا ہوں؟ ہوا علی کل شیء قدیر، ساری جان ہی اس میں جو ہے لفظ کل کے اندر ہے، اسی پر استدلال ہوتا ہے۔ یہ کائنات گواہی دیتی ہے کہ نہیں؟ جس ہستی نے یہ از وسیع و عریض کائنات بنائی، آج 20ویں صدی کے اختتام پر بھی ہمیں قطن معلوم نہیں اس کی وسعت کتنی ہے، کہاں سے شروع ہوتی ہے کہاں ختم ہوتی ہے۔ بڑی بڑی جوائنٹ ٹیلیسکوپس بنا کر بھی روز خبر آ جاتی ہے کہ اب ایک نیا ستارہ دریافت ہوا ہے جس سے روشنی جو ہے وہ ٹریلین لائٹ ایئرز میں ہم تک پہنچی ہے۔ گویا کہ جتنا علم بڑھ رہا ہے کائنات اور پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ تو جو اس کا خالق ہو، مالک ہو، مدبر ہو، چلانے والا ہو، کوئی ہوش کے ناخن لو، کیا اس کی قدرت کے اندر کہیں کوئی کمی ہو سکتی ہے؟ ہو اعلی کل شیء قدیر۔ یہ بات جان لیجئے کہ دو صفات میں نے بارہا ذکر کیا ہے، قدرت اور علم، اس پر قرآن مجید میں بہت زور ہے۔ سورہ حدید کی پہلی 6 آیات میں بھی انہی دو صفات پر زور تھا، اور یہاں بھی انہی پر آپ کو ملے گا۔ علم پر تو ایک پوری آیت ملے گی جس میں 3 ڈائمنشنز آ گئے ہیں اللہ کی صفت علم کے۔ ان دونوں کا تعلق ہے ایمان بالمعاد کے ساتھ، اس کو سمجھ لیجئے کہ کیا تعلق ہے۔ اللہ کو اگر کوئی شخص مان لیتا ہے لیکن آخرت ابھی اس کی سمجھ میں نہیں آئی، یا کوئی وسوسہ ہے ذہن میں، کوئی اشکالات ہیں، کوئی شکوک ہیں، اس کے دو ہیں بنیادی، جب بھی غور کریں گے دو اس کی بنیادیں ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ کیسے پیدا کر دے گا اللہ جبکہ ہم مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے؟ اذا کنا عظاما نخرہ قالوا تلک اذا کرۃ الخاسرہ، اذا کنا عظاما ورفاتا، ہڈیاں بھی گلی سڑی ہوں گی۔ اور میں کہا کرتا ہوں کہ آج کا کوئی نوجوان جسے تھوڑی سی سائنس کی ہوا لگ گئی ہے، وہ کہے گا صاحب وہ تو ان کے تو نیوٹرانز اور پروٹونز بھی تحلیل ہو چکے ہوں گے، اور پھر وہ نیوٹرانز اور پروٹونز نہ معلوم کسی اور شے کے اندر، وہی جو دفن ہوا ہے انسان مٹی کے اندر، اس کی جو تحلیل ہوئی ہے اسی کے نیوٹران اور پروٹونز جو ہیں وہ کسی پودے یا گھاس کی شکل میں گئے، اور پھر وہ کسی کے پیٹ میں گئے، کہاں سے جمع ہوں گے یہ؟ اب دوبارہ تخلیق کا کیا سوال ہے، کیا امکان ہے؟ اس کا جواب صرف ایک ہے، اللہ کو مانتے ہو؟ جی مانتا ہوں۔ اگر نہیں مانتا اللہ کو تو اگلی بات کرنا حماقت ہے۔ اللہ کو نہیں مانتے تو آخرت کی بات کیا کرنی؟ اس حماقت میں ہمارے بہت سے جو شیلے قسم کے مذہبی لوگ ہوتے ہیں وہ مبتلا ہو جاتے ہیں، خامخواہ کی بحث جو ہے اس کے اندر اپنی جان کھپا رہے ہیں۔ بھائی پہلے یہ معین کرو، ایک شخص اللہ کو مانتا ہے تب تو آخرت کی بات کی جائے گی، باعث بعد الموت کی بات کی جائے گی، نہیں مانتا تو پہلے تو اللہ کے بارے میں بات ہوگی نا۔ تو اللہ کو مانتے ہو؟ جی۔ علی کل شیء قدیر مانتے ہو؟ جی ماننا پڑے گا۔ تو پھر اب کیسے کہہ سکتے ہیں آپ کے کیسے پیدا کر دے گا اللہ؟ کیا کل شیء سے یہ باہر ہے؟ کیا یہ ہر شے سے باہر ہے؟ قرآن مجید تو بار بار کہتا نا، جیسے سورہ قیامہ کے اختتام پر، کہ کیا وہ ہستی جس نے یہ سب کچھ کیا، ایک گندے پانی کی بوند سے تمہیں بنایا، لبزغا اور لوتھڑا، اور پھر اسی میں سے نر اور مادہ بنا دیے، وہی گندے پانی کی بوند، اور اسی میں سے سقراط اور بقراط اور ارسطو اور اولیاء اللہ بھی وہی سے پیدا ہو رہے ہیں، الیسا ذالک بقادر علی یحیی الموتی، کیا وہ ہستی اس پر قادر نہ ہوگی کہ مردہ کو زندہ کر دے؟ کون احمق ہوگا سوائے اس کے جو ڈھٹائی کے اوپر کمر کس لے کہ وہ اس کے جواب میں بلا کہنے پر مجبور نہ ہو؟ یقیناً وہ ہستی اس پر قادر ہے۔ تو اس لیے صفت قدرت پر زور ہے، وہو علی کل شیء قدیر۔ اسی طرح علم کے بارے میں آتا ہے، کہاں اللہ کے علم میں ہوں گی یہ ساری ڈیٹیلز، انسان اپنی زندگی میں نہ معلوم کیا کچھ کرتا ہے، کیا کیا خیالات اس کے دماغ میں آتے ہیں، کیسے کیسے وہ نقشے اپنے دل کے اندر باندھ رہا ہوتا ہے، کیسے کیسے عزائم پال رہا ہوتا ہے، یہ کیا کہاں کیسے ریکارڈ ہوگا؟ اگرچہ آج کی دنیا میں سہولت ہو گئی ہے، ہمیں ہم ٹیپ ریکارڈر کے حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ خدا کے بندو ایک ایک حرف اب ریکارڈ ہو رہا ہے، اور ہم فلم کے حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایک حرکت ریکارڈ اب ہو جاتی ہے، تو کیا مشکل ہے اس اللہ کے لیے؟ لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے، ظاہر بات ہے یہ قرآن تو اس وقت نازل ہوا، اور ایمان کی ضرورت اس وقت بھی انسان کو تھی جبکہ نہ ٹیپ ریکارڈر تھا نہ کوئی وہ فلم کا کوئی نظام تھا، تو اس میں اصل دلیل کیا تھی؟ اسے بے کل شیء علیم مانتے ہو کہ نہیں؟ نہیں مانتے تو اللہ کا انکار ہے، پھر وہاں گفتگو کریں گے۔ اگر بے کل شیء علیم مانتے ہو تو اس کل میں یہ سب کچھ آ گیا ہے۔ کہیں قرآن یہ کہتا ہے
کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اگر کسی نے ذرے کے ہم وزن نیکی کی ہوگی موجود پائے گا، دیکھ لے گا اپنے سامنے، اور ذرے کے ہم وزن خیر کمایا ہوگا تو موجود پائے گا اپنے سامنے دیکھ لے گا۔ کہیں جیسے سورہ کہف میں ہے کفار کی فریاد نقل ہوئی ہے کہ میدان حشر میں وَوُضِعَ الْكِتَابُ، جب وہ اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا، اور اس میں جو مفہوم ہے اور جو اسلوب ہے آیت کا، سورہ کہف کی اس آیت کا، اس میں بالکل نقشہ میرے سامنے تو یہ آ جاتا ہے جیسے کوئی بہت بڑا جوائنٹ کمپیوٹر ہوگا کہ جس میں ہر فرد نوع بشر کا ایک ہی بٹن ہوگا، بس بٹن دبائیے اور یہ لیجئے آپ کی فلم موجود ہے، اور ایک بٹن دبائیے اور یہ آپ کا تمام اقوال موجود ہے۔ وہ کوئی بہت جوائنٹ کمپیوٹر ہے جسے کہا گیا ہے کتاب، اعمال نامہ، ریکارڈ۔ وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ، تو تم دیکھو گے مجرموں کو کانپ رہے ہوں گے، لرز رہے ہوں گے اس سے کہ جو اس میں ہے۔ وَيَقُولُونَ، اور کہیں گے، مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، یہ کیسا ریکارڈ ہے، کیسا اعمال نامہ ہے، اس نے مائنیوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے، اور وہ پائیں گے ہر شے جو انہوں نے کی ہوگی اپنے سامنے موجود۔ وَمَا يَظْلِمُ وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا۔ تو یہ آگے آ جائے گا، میں نے کچھ وہ علم کا بیان یہاں کر دیا ہے اس حوالے سے کہ سورہ حدید کی 6 آیات اب ان کے ذہن میں ہیں، میں اب ان کا بار بار ریفرنس دیکھنے میں وقت نہیں صرف کر سکتا، اب جائیے گا پڑھیے گا، ان آیات کا تقابلی مطالعہ کیجئے گا سورہ حدید کی ابتدائی 6 آیات سے، تو پھر بہت سی حکمتیں اور بہت سے نکات اور بہت سا علم اور معرفت کا خزانہ آپ کے سامنے شاید پہلے نہ آیا ہو، اب وہ اجاگر ہو کر آ جائے۔ هو الذی خلقکم، اب دیکھیے کس قدر پیارا، هو الذی خلقکم، وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا۔ تم ایسے الل ٹپ نہیں کہیں پیدا ہو گئے، کہیں آسمان سے نہیں ٹپک پڑے، کوئی اندھا بہرا مادہ تمہارا خالق نہیں ہے، کوئی اندھی بہری قوت جو ہے وہ نہیں ہے اصل تمہارے وجود کی بنیاد یا باعث۔ هو الذی خلقک، وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا۔ وہ کون ہے؟ وہ جس کے لیے کائنات کا ذرہ ذرہ تسبیح میں رتب اللسان ہے، جو وہ ہے کہ کل پادشاہی اسی کے لیے ہے، جو وہ ہے کہ جس کے لیے کل حمد ہے، کل ثنا ہے، کل شکر ہے، وہ کہ جو ہر شے پر قادر ہے۔ هو الذی خلقک، وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا۔ فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ، اب یہاں پر ایک انداز کے اندر ایک شکوے کی سی شکل ہے، اس نے تم سب کو پیدا کیا ہے لیکن تم میں سے کچھ کافر ہیں، کچھ مومن ہیں۔ جو کچھ کافر ہیں، اب ان کی عقل کے اوپر یہاں از خود ماتم کرنے کی گویا کہ دعوت ہے، وہی ہے جس نے تم سب کو پیدا کیا۔ هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مومن، کچھ منکر ہیں، اور کافر یہاں دونوں معنی دے گا، کافر کا بنیادی مفہوم ہے کفر، کا بنیادی مفہوم ہے دبا دینا، چھپا دینا، اور اصطلاحاً یہ ایک تو شکر کے مقابلے میں آتا ہے، شکر کے مقابلے میں کفر، اردو میں بھی ہم بولتے ہیں کفران نعمت، ایک ہے کہ آپ نے کسی کے انعام و احسان کا اقرار کیا اور ایک ہے آپ نے اس کا کفران کیا، تو کفران بھی کفر سے بنا ہے، کفران نعمت۔ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، یہ شکر کے مقابلے میں، یا جیسے کہ سورہ لقمان کا دوسرا رکوع جو ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، یہاں شکر اور کفر ایک دوسرے کے مقابلے میں آ رہے ہیں، ایک ہے کفر ایمان کے مقابلے میں، تو یہاں کفر جو ہے دونوں معنی دے رہا ہے، چونکہ لہ الحمد ہے پہلی آیت میں، لیکن یہ کہ کچھ لوگ ہیں ناشکر ہیں، کچھ لوگ ہیں کہ جو ماننے والے ہیں، تصدیق کرنے والے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال سب کا خالق وہی اللہ ہے، جس کی شان یہ ہے کہ یسبح لہ، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، لہ الملک و لہ الحمد و ہو علی کل شیء قدیر۔ اب تیسرا ٹکڑا دیکھیے اس آیت کا، وہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ تین حصوں میں آیت ہے، هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مومن واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اس بصیر میں اصل جو شے مزمر ہے اس کو سمجھیے، اس کا تعلق ہے ایمان بالمعاد کے ساتھ، اللہ دیکھ رہا ہے، بڑا سادہ سا سینٹنس ہے، بہت ہی سمپل سٹیٹمنٹ ہے، لیکن دیکھنے دیکھنے کا فرق ہوتا ہے، ایک آپ تماشا دیکھ رہے ہیں، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، ایک تصور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ بھی تماشبین ہے، معاذ اللہ کھیل کود ہے، اور یہ تصور دنیا میں مائتھولوجیز میں ہے،
کہ لوگوں نے کہا یونان اور روم کے ہاں آپ کو یہ تصور مل جائے گا کہ اس دنیا کی مثال ایک بہت بڑے ایمفی تھیٹر کی ہے، ان کا ایک مشغلہ ہوتا تھا، وہ انسانوں کو درندوں سے پھڑوا کر دیکھتے تھے اور تماشا ہنسی ٹھٹا، کسی غلام کو جو کہیں بھاگ گیا تھا پکڑا گیا ہے تو اب اسے جو ہے اس ایرینا کے اندر بھیج کر، اور جنگلے کے اندر بڑا جنگلہ ہے اور بھوکا شیر چھوڑ دیا اس پر، اب جس طرح وہ بھموڑے گا اسے اور جس طرح کھائے گا اس کو اور نوچے گا اور ختم کرے گا، جس طرح اس کی چیخیں نکلیں گی، یہ ان کے لیے ریکریشن تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ پوری دنیا بھی ایسا ہی ایمفی تھیٹر ہے، اور جو دیوی اور دیوتا ہیں وہ پہاڑوں پر بیٹھے ہوئے، پہاڑ اونچی جگہ ہوتی ہے نا تو تھیٹر کے اندر، یا جیسے آپ آج کل بناتے ہیں اسٹیڈیمس تو چاروں طرف وہ اونچائی ہے اور نیچے وہ تماشا ہو رہا ہے جس کو آپ دیکھنے کے لیے جمع ہیں، تو پہاڑوں پر اونچائیوں پر یہ دیوی دیوتا بیٹھے ہیں، رنگ رلیاں منا رہے ہیں، عیش کر رہے ہیں، شرابیں پی رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ذرا انسانوں کو دکھوں میں مبتلا دیکھ کر یہ لطف اٹھا رہے ہیں۔ یہ تصور، یہ دیوتاؤں کا تصور دنیا میں قائم کیا گیا۔ تو ہوا بما تعملون بصیر جو ہے وہ کس معنی میں، کیا تماش بینی کے لیے باذن اللہ؟ دیکھیے اسی کی نفی قرآن نے کی ہے کہ ہم نے یہ پوری کائنات لاعبا پیدا نہیں کیا، وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، ہم نے کھیل کود کے لیے نہیں پیدا کیا۔ اگر ہمیں کوئی کھیل ہی اپنے لیے تفریح اور تماشا ہی بنانا ہوتا اپنے پاس بناتے، اس طرح مخلوق کو سختیوں میں اور مصیبتوں میں جھیل کر، اللہ تعالیٰ معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ سیڈسٹ نہیں ہے کہ لوگوں کی تکلیفیں دیکھ کر وہ مزے کر رہا اور لطف لے رہا؟ تو یہ دیکھنا کس معنی میں ہے؟ واللہ بما تعملون بصیر، وہ دیکھ رہا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، فننظر کیف تعملون، ہم دیکھیں گے تم کرتے کیا ہو اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ جب کب کوئی مقتدر ہستی، صاحب اقتدار ہستی یہ کہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو، تو اس میں ایک مضمون پنہا ہے کہ تمہیں پورا پورا بدلہ ملے گا، تمہارے کرتوت ہماری نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہیں، یا تمہاری نیکیاں ہماری نگاہوں سے چھپی ہوئی نہیں ہیں۔ اس میں واللہ بما تعملون بصیر اہل خیر کے لیے دلجوئی ہے، ہمت افزائی ہے، تم جو کچھ کر رہے ہو ہمارے علم میں ہے، تم نے ہمارے لیے جو اشار کیا ہم جانتے ہیں، چاہے کوئی کسی اور کو علم ہوا کہ نہیں ہوا، تم نے داہنے ہاتھ سے دیا اور بائیں کو پتہ نہیں چلا، لیکن ہمیں پتہ ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید۔ تو واللہ بما تعملون بصیر اہل خیر کے لیے دلجوئی اور ان کی حوصلہ افزائی، اور اہل شر کے لیے اس میں بڑا غضب مزمر ہے، واللہ بما تعملون بصیر۔ جیسے کوئی باپ اپنے کسی بچے سے جس کے لچھن کچھ بگڑ رہے ہوں اور وہ یہ کہے کہ تمہاری ہر حرکت ہماری نگاہ میں ہے، تم یہ سمجھتے ہو ہمیں معلوم نہیں کہ تم کیا کر رہے ہو، ہمیں سب معلوم ہے تمہاری حرکت۔ اب اس میں جو غضب مزمر ہے وہ ہے ان کے لیے، واللہ بما تعملون بصیر۔ خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ اب یہ بھی ایک اہم لفظ ہے، ایک لفظ آیا ہے لیکن قرآن کے فلسفے اور حکمت کا یہ بڑا ہی کروشل اور بہت ہی اہم لفظ ہے کہ یہ تخلیق بالحق ہے۔ اب حق کے معنی میرا جو کتابچہ ہے سورۃ العصر پر، اس میں نے تفصیل دی ہے کہ حق جو ہے، باطل اور حق یہ ایک دوسرے کے اینٹونیمس ہیں، ضد ہیں، اور اس کے کئی مفہوم ہیں۔ ہر وہ شے جو عقلاً مسلم ہو حق ہے، اور جو عقلاً ثابت نہ ہو وہ باطل ہو جائے گی۔ علماً کہہ لیجئے، عقلاً کے بجائے علماً، علمی مسلمات حق ہیں اور علمی طور پر جو چیز ثابت نہ ہو وہ باطل ہے۔ اخلاقی طور پر جو شے مسلم ہو وہ حق ہے، والدین کے اولاد پر یہ حقوق ہیں اور پڑوسی کے پڑوسی پر یہ حقوق ہیں، یہ اخلاقی حق ہے، اور اگر نہیں ہے تو وہ باطل ہے۔ اسی طرح جو شے بالفعل موجود ہے وہ حق ہے، اور جو نظر آتی ہے نہیں، ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے، وہ باطل ہے۔ سراب جو ہے وہ باطل ہے، نظر آتا ہے پانی حقیقت میں نہیں۔ اور چوتھا مفہوم ہے جو شے پرپز فل ہو، جس کا کوئی مقصد ہو، غایت ہو، وہ حق ہے، اور جو شے یا کام بے مقصد ہو، بے معنی ہو، لا حاصل ہو، وہ باطل ہے۔ اور لا حاصل کام ظاہر بات ہے، اور بے مقصد کام کوئی پاگل ہی کرتا ہے، انسان تو نہیں کرتا، انسان تو اس کی ہر حرکت میں کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا، کوئی نہ کوئی اس کا ہدف ہے، کوئی غایت ہے، کوئی نصب العین ہے جس کی طرف وہ درجہ بدرجہ پیش قدمی کر رہا ہے، کسی چیز کو اس نے اپنا ہدف بنایا ہے، اس کی طرف جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ تو اب تصور کرو کہ کیا اس پوری کائنات کو تم یہ کہہ سکتے ہو یہ بغیر مقصد کے ہے؟ وہ اب اللہ کی تخلیق پر غور کرو،
تو تمہیں ایک حقیقت نظر آئے گی جو سورہ آل عمران میں فرمائی گئی کہ غور کرنے والے لوگ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا، جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کا علم آ گیا ہے ان کے دل میں، معرفت خداوندی جاگ گئی ہے اندر، شعور میں اب اللہ موجود ہے، اب وہ رات دن بیٹھے لیٹے کھڑے اللہ کو یاد کرتے ہیں اور پھر مزید گتھی سلجھاتے ہیں اس کائنات کی، وہ جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ کس نقشد و نقش شاید بحکمت ہی معمارا، اس گتھی کو کوئی حل کر ہی نہیں سکتا، قرآن کہتا ہے حل کر سکتا ہے انسان، بشرطے کہ یہ راستہ اختیار کرے، پہلے اس کے اندر وہ شعور جو ہے کانشسنس جو ڈورمنٹ تھا اللہ کا کانشسنس اگر وہ ایکٹیویٹ ہو گیا پھر وہ اس کو یاد رکھے، ذہن میں مستحضر رکھے، یہی ذکر ہے استحضار اللہ فی القلب، دل میں اللہ کو موجود رکھے، دل کو خالی نہ ہونے دے اللہ کی یاد سے، جو کہ ہمارے سورہ جمعہ اور سورہ منافقون کے دوسرے رکوع کا اہم ترین مضمون تھا، دونوں کے دوسرے رکوع کا، اور اب اس کے بعد غور و فکر کرے تو ایک حقیقت اس پر منکشف ہوگی، ایک نیا ٹروتھ ڈان ہوگا اس پر، اور وہ یہ ہے کہ یہ کائنات بے مقصد نہیں ہے، اللہ نے یہ کہ کوئی رام کی لیلا نہیں ہے، کسی کھلنڈرے کا کھیل نہیں ہے، کسی دیوتاؤں کی تماشا گاہ نہیں ہے، یہ تو بڑی حکمت پر مبنی تخلیق ہے، یہاں گھاس کا ایک تنکا بھی بے مقصد نہیں ہے، تو کیسا ہو سکتا ہے کہ پوری کائنات بے مقصد ہو، اور انسان جو اس کائنات کا مرکزی وجود ہے، جو کریشن کا کلائمیکس ہے، اب اس کے اندر ایک حقیقت موجود ہے نیکی اور بدی کا شعور، فالہمہا فجورہا وتقواہا، یہ بے نتیجہ کیسے رہ سکتا ہے، گندم از گندم بے رویت جو سے جو، جب گندم سے گندم پیدا ہوتی ہے جو سے جو، تو نیکی کا بدلہ نیک اچھا نکلنا چاہیے، بدی کا برا نتیجہ نکلنا چاہیے، اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اہل شر جو ہے پھل رہے ہیں، پھول رہے ہیں، فلرش کر رہے ہیں، جائیدادیں ہیں، عزت ہے، اور جو کسی بھی اصول کو اپنی زندگی کے اندر قائم کر لیں ان کے لیے قدم قدم پر مشکلات ہیں، ان کے لیے دو وقت کی روٹی جو ہے وہ مشکل ہو گئی ہے، تو یہ دنیا جو ہے یہ ایک اعتبار سے نامکمل ہے، مورل لا جو ہے وہ اپنے نتائج یہاں پیدا نہیں کر رہا، باقی ہر اعتبار سے فزیکل لاس کے اعتبار سے یہ یونیورس کمپلیٹ ہے، لیکن مورل لا کا ظہور یہاں نہیں ہو رہا، اس کا تقاضا ہے کہ ایک دوسرا عالم ہو، دوسری زندگی ہو، جس میں کہ ہر انسان کو اس کے کیے کا بھرپور بدلہ مل جائے، یہ ہے ایک لفظ حق سے جو تخلیق بالحق، اس سے سارا استدلال ہے جو قرآن مجید میں مختلف مقامات پر ہوا ہے، یہاں صرف ایک لفظ لا کر اس کا چونکہ خلاصہ لانا تھا لہذا اس کی طرف اشارہ کر دیا گیا، قرآن مجید میں مثلا سورہ مومنون میں فرمایا آخر میں افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار عبث پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف لوٹائے نہ جاؤ گے، یعنی اگر ہماری طرف لوٹنا نہیں ہے، لوٹنے ہی کا معنی ہے معاد، عادا یعودو لوٹنا، معاد لوٹنے کی جگہ، اگر ہماری طرف لوٹنا نہ ہو تو پھر یہ تو دنیا جو ہے بیکار بن جائے گی، تمہاری زندگی جو ہے بیکار قرار پائے گی، ایک شخص نیکی کے اوپر پوری زندگی گزار گیا اور فاقے کرتا رہا، ایک شخص حرام خوریاں کرتا رہا، لوگوں کا خون چوستا رہا، ظلم کرتا رہا اور ٹھاٹ کرتا ہوا زندگی بسر کر گیا، تو یہ تو بڑی اندھیر نگری چوپٹ راج والا معاملہ ہے، اور اس کائنات میں یہ گواہی نہیں مل رہی کہ یہ اندھیر نگری ہے، یہ تو ایک مدبر، ایک حکیم، ایک دانا اور ایک عادل اللہ کی ایک جلوہ گاہ ہے، لہذا یہاں سے ایمان باللہ سے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، ایمان بالمعاد ایک کرولری ہے، ایک اس کا منطقی نتیجہ ہے، اللہ کی صفت حکمت کا منطقی نتیجہ ہے کہ دوسرا عالم ہونا چاہیے، دوسری زندگی ہونی چاہیے جس میں بھرپور بدلہ مل جائے ہر شخص کو اس کے اعمال کا، خلق السماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم، یہاں بھی دیکھیے وہی چار ٹک تین ٹکڑے، خلق السماوات والارض بالحق، اس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو حق کے ساتھ، وصورکم فاحسن صورکم، اب خلق آسمان و سما و ارض کی تخلیق سے ایک دم بات لائی گئی انسان کی تخلیق پر، اور یہ جمپ کیا ہے، وہی جو میں نے عرض کیا ہے کہ کلائمیکس ہے، یہ یونیورس اس کا مرکزی وجود انسان ہے، خلق لکم ما فی الارض جمیعا، جو کچھ اس زمین میں ہے وہ کل کا کل تمہارے لیے پیدا کیا گیا، بلکہ فرمایا سخر لکم الشمس والقمر، سخر لکم ما فی السماوات والارض، تمہارے لیے مسخر کیا ہوا ہم نے، تمہیں خلافت بخشی ہے اپنی،
تمہیں مسجود ملائک بنایا ہے، فصورکم فاحسن صورکم، اب اس نے تمہاری جو نقشہ کشی کی ہے تو بہت ہی عمدہ کی ہے۔ نقشہ کشی میں ساری چیزیں آ جائیں گی، ایک باطنی نقشہ کشی ہے، وہ پوٹینشیلٹیز، وہ استعدادات، وہ صلاحیتیں، وہ فیکلٹیز جو انسان کے اندر ہیں۔ ایک اب اس کا یہ اپرائٹ سٹریچر ہے، حیوانات کے اندر سیدھا چلتا ہے، افمن یمشی مکبن علی وجہہ اہدا ام من یمشی سویاً علی صراط مستقیم، اس کے تمام اعضاء کا تناسب ہے، یہ بہترین تخلیق ہے، جس کو کہ فرمایا گیا خلقتہ بیدی، میں نے اس کو اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے، اور صوفیہ کے نزدیک جسے میں حق سمجھتا ہوں ان کا قول یہ ہے کہ انسان عالم اصغر ہے، اس عالم اکبر کا ہر معاملہ اور ہر حقیقت انسان کے اندر ریپرزینٹڈ موجود ہے، یہ کلیتاً خلاصہ ہے پورے وجود کا، اور جس طرح اس پوری کائنات میں ذات باری تعالیٰ کا معاملہ ہے، اسی طرح اس انسان کے وجود میں روح کا معاملہ ہے، قل الروح من امر ربی، اس کی حقیقت وہی ہے کہ جو اس پوری کائنات کے اندر ذات باری تعالیٰ کی، گویا کہ کل سلسلہ تخلیق، خلق اور امر دونوں کا جامع ہے یہ انسان، باقی تمام مخلوقات یا امر ہے یا خلق ہے، عالم خلق اور عالم امر، فرشتے عالم امر کی شے ہیں، لیکن انسان میں عالم امر اور عالم خلق جمع ہو گیا ہے۔ وہ جو میں نے کئی مرتبہ کوٹ کیا اپنی تحریروں میں بھی، اب تو وہ میرا مضامین یکجا شائع ہو گئے تھے حکمت قرآن میں، زندگی موت اور انسان اور حقیقت صوم، جس میں یہ حقائق میں نے بیان کیے ہیں کہ یہ جامع وجود ہے، اور یہ بات کہہ گئے بڑی خوبصورتی سے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ، آدمی زیادہ طرفہ معجون است از فرشتہ سرشتہ وز حیوان، آدمی زیادہ عجیب مرکب وجود کا حامل ہے انسان، اس میں فرشتہ بھی ہے حیوان بھی ہے، حیوان کا تعلق عالم خلق سے ہے انس، اور فرشتہ روح ربانی جو ہے اس کا تعلق عالم امر سے ہے۔ تو هو الذی خلق السماوات والارض بالحق، ایک جملہ، وصورکم فاحسن صورکم، اب آخری جملہ پھر دیکھیے، وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ جو اتنی قیمتی شے ہو کیا اللہ ایسے ہی پھینک دے گا اسے؟ غور کیجئے یہ سارا کیا ہے، انداز اسلوب کیا ہے، ایسی کوئی شے ہوتی پتھر مٹی ہوتا چلے پھینک دیتے، یہی مضمون ہے جو سورہ قیامت میں آیا، یحسب الانسان ان یترک سدا، انسان نے یہ سمجھا ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا، ہم نے اہتمام سے بنایا، ہم نے اپنی تخلیقی قوتوں کو اس کے اندر مرتکز کر دیا، ہم نے اسے عالم خلق اور عالم امر کا جامع بنایا، ہم نے اس میں اپنی روح میں سے پھونک دیا، کیا اب اتنی ہی حقیر شے ہے یہ انسان؟ ایحسب الانسان و یترک سدا، نہیں، یہ شے تو قیمتی ہے، یہ لوٹ کر جائے گی اپنے مرجع کی طرف، جہاں سے یہ آئی ہے وہی جائے گی، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، وہیں سے آئے ہیں، ہمارا یہ خاکی وجود زمین سے ہے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، لیکن ہمارا روحانی وجود وہ زمین سے ہے، وہ پتہ نہیں ہے اقبال کا شعر کیا ہے، زمین تجھ سے ہے تو زمین سے نہیں، یا کوئی اور شعر ہے لیکن مفہوم یہی ہے۔ ویسے یہ کہ مولانا روم نے جس انداز میں کہا ہے وہ بہت پیارا انداز ہے، بادا از ما مست شد نہ معزو، پیکر از ما ہست شد نہ معزو، یہ شراب مجھ سے مست ہوتی ہے، میں شراب سے مست نہیں ہوتا، شراب پتھر پر اندیل دو تو کیا کوئی مستی پیدا ہوگی، میرے اندر کوئی شے ہے نا کہ جو شراب اندر گئی تو مستی پیدا ہوئی، تو اب کہاں یہ بھی جا سکتا ہے کہ انسان شراب سے مست ہو گیا؟ مولانا روم کہتے ہیں نہیں، شراب مجھ سے مست ہوئی ہے، بادا از ما مست شد نہ معزو، پیکر از ما ہست شد نہ معزو، یہ وجود مجھ سے ہے میں اس سے نہیں ہوں، در حقیقت میرا اصل وجود تو وہ ہے کہ جس نے کبھی کھڑے ہو کر اپنے رب سے عہد کیا تھا، لست بربکم قالوا بلا، اصل وجود تو وہ ہے، اس وجود کے لیے ایک مرکب، ایک سواری دی گئی ہے یہ وجود، اور بدقسمتی یہ ہے کہ انسان اسی کو اصل سمجھ بیٹھا ہے۔ ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم، ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا، یہ جو اپنے آپ کو بھلا دینا ہے یہی سب سے بڑی محرومی، اور یہی اللہ کو بھلا دینے کی سب سے بڑی نقد سزا ہے جو اس دنیا میں انسان کو ملتی ہے۔ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف لوٹ جانا ہے۔ ایک حدیث بھی میرے ذہن میں آئی تھی، اللہ کا شکر ہے دوبارہ آ گئی،
میں نے چونکہ آپ کو وہ الفاظ سنائے تھے کہ خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اسی طرح آپ نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ گویا کہ انہی الفاظ قرآنی کی شرح ہے، انما الدنیا خلقت لکم، اے لوگوں یہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی، وانتم خلقتم للآخرہ، تم آخرت کے لیے پیدا کیے گئے، تمہارا کوئی ہدف یہاں نہیں بن رہا، ہر شے تمہارے لیے ہے، ہر شے جو ہے بامقصد ہو گئی، تمہاری غذا کے لیے، تمہارے لیے ہوا ہم نے پیدا کی، تمہارے لیے پانی ہم نے بنایا، اس غذا کے لیے کتنا لمبا چوڑا نظام بنایا، اس کے لیے ہوائیں چلائیں، اس کے لیے سورج کی تمازت ہوئی، اس کے لیے کائنات لگی ہوئی ہے، ہر شے تو تمہارے لیے ہے، انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرۃ، تم کس کے لیے ہو؟ اب یا تو کہیے کہ اللہ کے لیے ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون، یا یہ کہیے جیسے کہ حضور نے فرمایا آخرت کے لیے، ہماری زندگی بے معنی ہو جاتی ہے اگر آخرت نہ ہو، اس کے اندر معنی پیدا ہوں گے تو آخرت کے ساتھ پیدا ہوں گے. اب آخری چوتھی آیت جو ہے ان چار آیات میں سے، میں نے عرض کیا تھا کہ وہاں سورہ حدید میں چھ آیات میں صرف بیان ہے، استدلالی پہلو اس طرح کا نہیں ہے جس طرح گتھا ہوا ہے ایک ایک آیت میں یہاں پر، اور خلاصہ ہے اس لمبے چوڑے استدلال کا جو طویل جو مباحث ہیں توحید کے اور صفات باری تعالیٰ کے، وہ ان میں پھیلا ہوا ہے، یہاں اس کا جو ہے لب لباب اور خلاصہ نکال کر دے دیا. اب دیکھیے صفت علم پر میرے نزدیک یہ قرآن کی جامع ترین آیت ہے، یعلم ما فی السماوات والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور، تین ڈائمنشن سے ایک ہی بات کہی جا رہی ہے، یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین میں ہے، بتائیے کوئی چیز مستثنا رہ گئی؟ اس لیے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید عام فلسفیانہ یا سائنٹیفک اصطلاحات استعمال نہیں کرتا، بلکہ جو اس وقت کے لوگوں کا ایک ذہن تھا اس کے مطابق وہاں سے بات اخذ، وہاں سے اسلوب لیتا ہے. مراد اس سے کیا؟ کل یونیورس، کل کون و مکان اگر ہم کہیں گے تو قرآن اس کے لیے کیا الفاظ لائے گا؟ ما فی السماوات و ما فی الارض. اب ما فی السماوات و ما فی الارض، اس کے لیے کون و مکان کی اصطلاحات اور اس کے لیے کائنات، اس کا تصور، یہ تو ظاہر بات ہے کہ یہ پڑھے لکھے معاشرے میں تو بات ایسی ہو سکتی ہے، لیکن وہ امی معاشرہ، بعث فی الامیین رسولا منہم، امی معاشرہ ہے وہ، امی قوم تھی، تو جو ان کے تصورات تھے، جب وہ کہیں گے کل وجود، کل کائنات، تو آسمان و زمین کافی ہو گیا، تو وہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور زمین میں، تو بات مکمل ہو گئی، اس کے علم سے باہر کوئی شے نہیں، کل وجود ہے اور وہ اس کے علم میں. اب سیکنڈ ڈائمنشن، وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، وہ جانتا ہے جو کچھ کے تم چھپاتے ہو اور جو کچھ کے تم ظاہر کرتے ہو، اور اس کے دوسرے معنی ہوں گے جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو کچھ تم دکھا کر کرتے ہو. چھپانا اور دکھانا، یا چھپا کر کرنا اور دکھا کر کرنا، یہ دونوں جو ہے اس کے اندر مفہوم ہے. اب یہ کہ سیکنڈ ڈائمنشن ایڈ ہوئی ہے، ہم کوئی چیز اپنے اندر رکھے ہوئے ظاہر کچھ اور کر رہے ہیں. آپ کو کسی وقت کسی شخص پہ غصہ اتنا آ رہا ہوتا ہے کہ اگر آپ کا اختیار ہو تو آپ اس کا منہ نوچ لیں اور اس کا جو ہے اس کا ستیہ ناس کر دیں، لیکن تہذیب کا کچھ تقاضا ہوتا ہے، آپ پی جاتے ہیں اندر ہی اندر اور اس کو برداشت کرتے ہیں. یا یہ کہ آپ کمزور ہیں، ہمت نہیں ہے، جرت نہیں ہے، حالات اس کے مساعد نہیں ہیں، تو آپ کسی طرح ٹال دیتے ہیں، کبھی سنی انسنی کر دیتے ہیں. اندر کا طوفان جو ہے وہ کچھ اور ہے، ظاہر کا طرز عمل کچھ اور ہے. تو تم جو کچھ چھپاتے ہو وہ بھی اللہ کے علم میں، جو کچھ ظاہر کرتے ہو وہ تو ہے ہی ہے. اس میں ایڈیشن ایک ہوئی ہے چھپانے والی، جو کچھ ظاہر کر رہے ہیں وہ تو یعلم ما فی السماوات والارض میں آ گیا، لیکن ہو سکتا تھا حالانکہ وہ بھی موجود ہے، باطن بھی اس کے اندر موجود ہے، جیسے کہ سورہ حدید میں آیا ہوا الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم، وہی اول، وہی آخر، وہی ظاہر، وہی باطن، وہ ہر شے کا علم رکھتا ہے. تو باطن بھی تو باہر نہیں اس وجود سے، لیکن ہمیں سمجھانے کے لیے اسلوب دوسرا لائے، وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ. تیسری جو ڈائمنشن ہے اس کی، اس کے بارے میں میں خود بھی ایک عرصے تک ایک ذہن میں سوال رہا، اعتراف تو نہیں میں نے کیا تھا، لیکن ایک ذہن میں سوال میں نے تھا کہ اس کا علیحدہ مفہوم کیا ہوگا. یعنی اگر میں یہ کہوں کہ یہ وہی دوسری بات کو ریپیٹ کیا جا رہا ہے تو یہ قرآن کی شان کے خلاف ہے، محض تکرار.
محض تکرار جو ہے وہ کلام کا عیب ہوتا ہے، لہذا یہاں کوئی نہ کوئی نیا مفہوم ہے۔ واللہ علیم بذات الصدور، اللہ تو سینوں میں جو کچھ مخفی ہے اس کا جاننے والا ہے۔ اب یہ کیسے ہوئی علیحدہ بات، یہاں سے ذہن منتقل ہوا کہ واقعہ یہ ہے ہمارے وجود کے اندر، ہماری شخصیت کی گہرائیوں میں بہت سی وہ چیزیں جنہیں ہم خود نہیں جانتے، جسے آج آپ کہتے ہیں ایک آپ کا کانشسنس ہے، ایک سب کانشس مائنڈ ہے، ایک آپ کا ان کانشس مائنڈ بھی ہے۔ تین لیولز ہیں آپ کے، ایک تو آپ نے جان بوجھ کر چھپائی ہے بات، یہ آپ کی ارادی کوشش ہے کہ آپ نے خود جان بوجھ کر کوئی چیز چھپائی، یہ تو آپ کے شعور کی سطح ہے، شعوری طور پر آپ نے کوئی چیز چھپائی ہے، اللہ اسے بھی جانتا ہے۔ اور تمہارے تحت الشعور کے اندر جو طوفان اٹھ رہے ہیں، بسا اوقات تمہیں خود اندازہ نہیں ہوتا، اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ تم کسی وقت اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہو کہ بڑا نیکی کا کام میں کر رہا ہوں، حالانکہ شیطنت ہوتی ہے تمہاری نیت کے اندر، تمہارے اندر تکبر ہوتا ہے، عجب ہوتا ہے، تمہارے اندر دنیا کی طلب ہوتی ہے، تم بظاہر جو ہے اپنے آپ کو بڑی توازوں کی شکل میں پیش کر رہے ہوتے، اندر جو ہے وہ انانیت اور تکبر ہوتا ہے، اور توازوں پر تکبر سب سے زیادہ ہو جاتا ہے، دیکھو میں کتنا بڑا ہوں لیکن کتنا چھوٹا بن رہا ہوں اس وقت، یہ میرا توازو ہے، اب نہیں معلوم تمہیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ کتنا بڑا تکبر پنہا ہے۔ تو اللہ تو تمہارے اس تحت الشعور سے واقف ہے، تحت الشعور سے اور جائیے، ابھی تو وہ لا شعور جو ہے انسان کا، وہ فیتم لیس، اس کی تو جو ہے گہرائیوں کو ناپنا ہی ابھی مشکل ہے۔ تو جو کچھ ہے اللہ کے لیے، تو یہ تیسری ڈائمنشن جو ہے یہ دوسری کی ریپیٹیشن نہیں ہے بلکہ یہ مستقل اضافہ ہے۔ یعلم ما فی السماوات والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور۔ اب ذرا ان چھ آیات میں یاد کیجئے کیسے کیسے آیا تھا، ابھی میں نے عرض کیا ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم، آگے فرمایا ہوا معکم اینما کنتم، وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے جہاں کہیں بھی تم ہو، واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے جانتا ہے۔ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر۔ آگے چل کے پھر فرمایا ہوا علیم بذات الصدور، ان چھ آیات میں بھی، لیکن وہاں یہ علیحدہ علیحدہ کٹواں آئی ہیں یہ ڈائمنشنز، لیکن یہاں ایک آیت میں جمع کر دیا گیا ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت علم پر قرآن مجید کی میرے محدود علم کی حد تک یہ جامع ترین آیت ہے۔ ایک آیت میں تین اسلوبوں سے اللہ کی صفت کا بیان، یعلم ما فی السماوات والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور، یہاں وہ چار آیات ختم ہوئی۔ اس کو اب جمع کیجئے تو اس کا اصل مضمون تو ہے ایمان باللہ، آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب، لیکن اس میں استدلالی پہلو گندھا ہوا ہے، وہ استدلالی پہلو جس سے ایمان باللہ سے پھر ایمان بالآخرہ، ایمان بالمعاد جو ہے اس تک ذہن جو ہے وہ آگے پیش قدمی کرتا ہے اور بڑھتا ہے، اور وہ حقیقت انسان پر منکشف ہوتی ہے۔ اب دو آیتوں میں ایمان بالرسالت کا تذکرہ ہے، ایمان بالرسالت کا یہاں ایک اہم موضوع آیا ہے، صرف ایک، اور وہ یہ کہ رسولوں کے باب میں سب سے بڑی ٹھوکر جو انسانوں کو لگی ہے، یا سب سے بڑا جو انہوں نے عذر اپنے لیے تراشا ہے رسولوں کی دعوت سے انکار کا، ابا کا، اعراض کا، وہ یہ تھا کہ یہ تو انسان ہے، ہم جیسے انسان ہیں، ان کے بھی دو ہاتھ دو پاؤں، جیسے ہم پیدا ہوئے ایسے یہ پیدا ہوئے، جیسے بھوک ہمیں لگتی ہے انہیں بھی لگتی ہے، ہمیں چوٹ لگتی ہے درد ہوتا ہے انہیں بھی چوٹ لگتی ہے تو درد ہوتا، ہم پر تلوار کا وار ہوتا ہے خون کا فوارہ نکلتا ہے، ان پر بھی تلوار کا وار ہوا وہی خون کا فوارہ نکلا، ہم ان کو کیسے مان لیں کہ رسول ہیں؟ یعنی انبیاء اور رسول کی بشریت سب سے بڑی رکاوٹ بنی ہے لوگوں کے لیے ان کی رسالت اور نبوت کے تسلیم کرنے میں، یا بنی ہے یا لوگوں نے بنائی ہے۔ اب یہ دیکھیے، ایک ہوتا ہے کہ واقعتاً کسی کو مغالطہ ہوا ہو، ایک یہ کہ اصل اسباب تو کچھ اور ہو، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بن نہ سکا، وہ پاپ کوئی اور ہو، اپنا تکبر ہو، حسد ہو، کوئی بھی ہو جس کی وجہ سے نہیں مان رہا، تعصب ہو، عصبیت باطلہ ہو، عصبیت جاہلیہ ہو، آبا پرستی ہو، روایت پرستی ہو، یہ تمام چیزیں ہیں جو رکاوٹ بن رہی ہیں۔ لیکن کہنے میں بات کیا آئی
ہم جیسے ہیں، مال حاضر رسول یمشی فی الاسواق ویاکل الطعام، یہ کیسے رسول ہیں، بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، یہ تو انسان ہے، ہم جیسے انسان. اگر فرشتہ اللہ نے بھیجنا ہوتا ہماری ہدایت کے لیے، فرشتہ آتا پروں کے ساتھ اڑتا ہوا آسمان سے نیچے آتا، ہم سمجھتے ہیں ہاں کوئی واقعی اللہ کا الچی آیا ہے اور کوئی کتاب لے کر آتا جو ہم بھی دیکھتے کہ ہاں آسمان سے کتاب نازل ہوئی ہے، یہ کیا ہے، ہم جیسے انسان ہیں، بیٹھے بٹھائے دعویٰ کر دیا ہم نبی ہیں رسول ہیں، کیسے مان لیں. یہ ہے جس مضمون کو یہاں لایا گیا، اور اس کا ایک نظریہ جو ہے وہ میں پہلے بیان کر دوں، جو نتیجہ نکلتا ہے، جو آج ہم مسلمانوں کے لیے اصل میں جو اس کے اندر سبق مضمر ہے، اس لیے کہ ہم تو رسولوں کی رسالت کے قائل ہیں، تو یہ آیت اس کا مطلب ہے ہمارے ساتھ کوئی ریلیونس نہیں رکھتی، کوئی ہمارے ساتھ تعلق نہیں، نہیں تعلق ہے. اور وہ یہ ہے کہ وہی مرض کہ بشریت کی بنیاد پر رسالت کی نفی کی گئی، وہی مرض پھر مسلمان امتوں میں پیدا ہوتا ہے، رسالت کی بنیاد پر بشریت کی نفی کی جاتی ہے. یہ مسیح یہ کیسے ہو سکتا ہے انسان، یہ تو اللہ کا بیٹا، یہ فلاں یہ کیسے ہو سکتا ہے انسان، گوشت پوشت کا بنا ہوا انسان، یہ گاڈ انکارنیٹ ہے، اس میں تو خدا حلول کر گیا ہے. اور اس میں بھی اصل میں کیا ہے، دیوانہ بکار خیش ہوشیار، اس میں بہت بڑی چالاکی ہے. اگر انسان مان لیں تو اتباع کرنا لازم آتا ہے، جب انہیں بشریت سے دور کر دیں گے تو اتباع اب کوئی ضروری منطقی نہیں ہے، خدا کا کون اتباع کر سکتا ہے بھائی، یہ کوئی عام بشر تھوڑا ہی تھے جنہوں نے یہ سب کچھ کر کے دکھا دیا، ہم کیسے پیروی کریں، ہمیں پیٹ لگا ہوا ہے، ہماری اولاد ہے، ہمارے لیے چکر ہیں، ہمارے لیے مشکلات ہیں، درمیان قارے دریا تختہ بندم کر دئی، بازمی گوئی کے دامن ترمکن ہوشیار باش، یہ بڑا آسان ہے. رسول حضور کے ساتھ یہ کام ابھی تک نہیں ہوا لیکن سابقہ ہوا ہے، رسول کی تصویر جو ہے یا مورتی جو ہے وہ اس کے اندر رکھ دو، صبح شام دنڈوت کر لیا کرو، بس یہ تو آسان ہے، باقی رسول کا اتباع یہ تو جان جوکھوں کا کام. تو در حقیقت یہ بھی انسان کی وہ چالاکی، وہ ہوشیاری کہ اپنے اوپر وہ اتمام حجت جو ہے اس سے بچنا چاہتا ہے کہ یہ تو تھے ہی ما فوق البشر، یہ کوئی انسان تھوڑا ہی تھے، لہذا انسان نہیں تھے تو ان کا جو ہے معاملہ، ان کا عمل، ان کی سنت ہم پر حجت نہیں بنتی. تو یہ بھی ایسے ہی اندھیرے میں نہیں ہے بات، دیوانہ بکار خیش ہوشیار. اب پڑھیے ان آیتوں کو. الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا تمہارے پاس نہیں آ چکی ہیں خبریں، نبأ کہتے ہیں اہم خبروں کو، نبأ الذین کفروا من قبل، ان لوگوں کی خبریں جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے. اب دیکھیے یہ ہے مدنی سورت، مکی سورتوں میں طویل مباحث ہیں، قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، قوم لوط، قوم شعیب، آل فرعون، یہ چھ قصے تو بار بار آئے ہیں، سورہ اعراف سے جو شروع ہوا سلسلہ، پھر سورہ یونس، سورہ ہود، پھر آگے چلتے جائیے سورہ مومنون، مختلف صورتوں کے اندر آپ کو ملیں گے، پھر یہ کہ آگے سورہ شعراء، اس میں بہت نمایاں انداز میں. تو اب ان سب کو ذہن میں رکھیے، مکی صورتوں کا وہ سارا حصہ، الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا آ نہیں چکی تمہارے پاس خبریں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے. اب اس کی شرح کی ہے، فذاقوا وبال امرہم، اب یہاں بھی دیکھیے وہ تین حصوں میں آیت ختم ہوگی، فذاقوا وبال امرہم، تو انہوں نے اپنے کیے کا مزہ چکھ لیا، یعنی قومیں ہلاک کر دی گئیں. رسولوں کے انکار کی دو سزائیں ہیں، ایک دنیا میں ہلاکت اور بربادی، نسیم منسیہ، جس پر میں نے کل جمعے میں تفصیل سے تقریر کی کہ قوم کو ہلاک کر دینا، کالم یغنو فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کبھی تھے ہی نہیں، لا یرا الا مساکنہم، اب ان کے مسکن نظر آ رہے ہیں، کھنڈرات ہیں یا بلند و بالا عمارات ہیں، جیسے کہ ہسپانیہ میں مسلمانوں کی بنائی ہوئی عمارات، لیکن مسلمان کوئی وہاں موجود نہیں، متنفس نہیں، تو کالم یغنو فیہا، ایسے ہو گئے. یہ تو ہے ایک سزا جو دنیا میں ملتی ہے، لیکن یہ آخری سزا نہیں ہے، ولہم عذاب علیم، ان کے لیے ہے ابھی دردناک عذاب، اصل عذاب تو آخرت کا ہے، یہ کیا عذاب ہے، پھانسی کا ایک پھندا جھٹکا لگتا ہے تو عذاب کیا ہوا، کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوئی، کوئی ہوگی ایک لمحے کے لیے، یا جو جان پہلے سوکھتی ہے اس پھانسی والے کی، اور اچانک کسی کے اوپر موت آ گئی ہو تو اس کو کیا تکلیف ہوئی، کچھ بھی نہیں. یہ تو یہ ہے کہ ایک قومی سطح پر، اجتماعی سطح پر، جیسا کہ میں نے کل عرض کیا تھا جمعے میں، اجتماعی فیصلے تو اسی دنیا میں نافذ ہو جاتے ہیں،
اس کے بہت قریب ہے اقبال کا وہ شعر کہ فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، نہیں کرتی کبھی ملت کے گناہوں کو معاف، اس لیے کہ اس دنیا میں طے ہوگا معاملہ ان کا، قوموں کا معاملہ، البتہ انفرادی ریوارڈ، انفرادی محاسبہ ایک ایک فرد کا، وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، یہ ہوگا قیامت کے دن، وہ ہے انفرادی محاسبہ۔ تو قومی سطح پر تو انہیں سزا مل چکی، اب عاد کا نام و نشان نہیں، سمود کا نام و نشان نہیں، اور اندلس کے مسلمانوں کا نام و نشان نہیں۔ میں لازماً لایا کرتا ہوں کہ کہیں آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم کوئی اور کیٹیگری ہیں، ہم تو مسلمان ہیں، تیرے محبوب کی امت میں ہیں، یہ ساری باتیں شاید دوسروں ہی کے لیے ہیں، ہمارے ساتھ بھی یہ معاملہ بین ہی قوم عاد، قوم سمود اور قوم شعیب اور قوم لوط والا اندلس میں ہو چکا ہے، تاکہ وہ بات سامنے رہے جو کہ یہود سے خطاب کر کے قرآن میں دوسرے مقام پر کہی گئی ہے، بل انتم بشر ممن خلق، تم بھی ویسے ہی انسان ہو جیسے دوسرے انسان ہم نے پیدا کیے، کہاں تمہیں گھمنڈ ہو گیا ہے، نحن ابناء اللہ واحباہ فلما یعذبکم بذنوبکم، کیوں اللہ تمہیں دنیا کے اندر عذاب دیتا رہا ہے تمہارے گناہوں کی پاداش میں، بل انتم بشر ممن خلق، تم بھی اسی طرح کے انسان ہو جیسے کہ اور اللہ نے پیدا کیے، تمہارے اندر کوئی سرخاب کا پر نہیں لگا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی قانون تمہارے لیے جانبداری کا نہیں ہے، اللہ عادل ہے، اس کا عدل بے لاگ ہے۔ اب الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل فذاقوا وبال امرہم ولہم عذاب علیم، اب یہ تو سمجھیے کہ وہ طویل داستانوں کا خلاصہ ہے جو میں نے عرض کیا کہ طویل مکی صورتوں کے اندر بار بار آئی، اصل میں اب ہے یہ دوسری آیت، یہ ایک بہت اہم ہدایت ہے اور یہ یہی آئی ہے اس شان سے، ذالکا یہ کیوں ہوا، بے انہو اس لیے کہ وہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، ان کے پاس ان کے رسول بینات لے کر آتے رہے، واضح نشانیاں، معجزات، وہ جو ناقہ کی، ناقۃ اللہ وسقیاہا جو سمود کو دی گئی، وہ معجزے جو حضرت موسیٰ کو دیے گئے، وہ بینات کے ساتھ آئے، روشن نشانیوں کے ساتھ آئے، واضح دلیلوں کے ساتھ آئے، اور بینات جمع ہے بینہ کی، بینہ کہتے ہیں وہ شے یا وہ بات جو از خود روشن ہو، ایک تو ایک ایسی حقیقت ہے کہ اگرچہ حقیقت ہے لیکن اسے بیان کرنا پڑتا ہے تب لوگوں کو معلوم ہوتا ہے یہ حقیقت ہے، ایک حسن کا وہ درجہ ہے کہ آپ اس کے محاسن بیان کریں گے تو وہ حسن لوگوں کی سمجھ میں آئے گا، ہاں ہاں بھائی یہ حسین ہے، اس میں حسن ہے، ایک حسن وہ ہے جو خود بول رہا ہو، اسے کوئی ضرورت ہی نہ ہو کہ کوئی بیان کرے، حاجت مشاتا نہیں صورت دل آرام رہا، ایک حسن کا درجہ وہ ہے۔ تو بینہ وہ شے ہے کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب، جب خود ایک شے روشن ہو، کسی خارجی دلیل کی، کسی اضافی دلیل کی، برہان کی اسے احتیاج نہ ہو تو وہ بینہ ہے، یا بین، ہم اپنی گفتگو میں کہتے ہیں بڑی بڑی بین سی بات ہے میاں تمہاری سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی، تو وہی بات ہے، وہ بینات، اور بینات میں دونوں چیزیں آئیں گی، معجزات بھی جو روشن ہوتے تھے واضح، اور نمبر دو تعلیمات بھی ان کی وہی تھی جو فطرت انسانی کے لیے بینات کے درجے میں، انسان کا دل گواہی دیتا ہے کہ بات صحیح، اسی لیے تو وہ جو آل فرعون کے بارے میں بھی کہا گیا کہ وجحدوا بها واستيقنت بها انفسهم، انکار تو انہوں نے کیا لیکن ان کے دل اس پر یقین کر رہے تھے، کہ دل تو انسان کے اندر جو اللہ نے رکھا ہے، میں نے عرض کیا کہ آخر پردے تھے وہ اٹھے ہیں، معجزے دیکھے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے، پردے اٹھ گئے ہیں لیکن ماننے کو تیار نہیں ہے، وہ تکبر، وہ غرور، وہ اپنا عجب، وہ سرکشی، وہ ماننے نہیں دے رہے، جیسے کہ کہا گیا ہے یہود کے علماء کے لیے کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، ایسے پہچانتے ہیں محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن مانیں گے کبھی نہیں، کبھی نہیں مانیں گے۔ لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی اچھی امید بھی آپ وابستہ نہ کریں، خامخواہ بعد میں دل شکنی ہوگی، یہ کبھی راضی نہیں ہوں گے آپ سے جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کریں، یہ آپ کی پیروی کر لیں، توبہ توبہ، ان کا تکبر، ان کا غرور، ان کا عجب وہ اس درجے کا ہے کہ کبھی آپ کی بات نہیں مانے چاہے دل گواہی دے رہا ہو۔ تو یہاں وہ بات ہے کہ سمجھتے تو تھے، ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات فقالوا ابشر یہدوننا، تو انہوں نے کہا کہ کیا انسان ہمیں ہدایت دیں گے، یہ تو ہم جیسے انسان ہیں۔ اب جیسا کہ میں نے عرض کیا یہی مضمون مکی صورتوں میں کھلا ملے گا، مال حاضر رسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسا رسول ہے،
کھانا کھاتا ہے، بازاروں میں چلتا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں ہیں، یہ تو اس کی اولاد بھی ہے، اس نے شادی بھی کی ہے، اس کے تو وہی کچھ طور و اطوار ہیں جو ہمارے ہوتے ہیں، اسی طرح پیدا ہوا تھا ایک ماں کے بطن سے جیسے ہم سب پیدا ہوئے۔ تو وہ ساری چیزیں جو مختلف جگہ پر آئی ہیں، یہاں صرف ایک اس کا خلاصہ نکالا، فقالوا ابشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله، تو انہوں نے کفر کی روش اختیار کی، کفر کیا، انکار کر دیا، یا اپنے انکار کے لیے اس شے کو بہانہ بنایا، یہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں، جان بوجھ کر بہانہ بنایا، لوگوں کو اپنے متبعین کو مطمئن کرنے کے لیے، ان کو اپنے خلوص کا قائل کرنے کے لیے اور ان کی مت مارنے کے لیے، فاستخف قومہ، جیسے کہ فرعون نے اپنی قوم کی مت مار دی تھی، ایسے ہی یہ تمام جو ملا ہوتے ہیں، بڑے بڑے سردار، چودراہٹیں جن کی مسندیں ہیں، گدیاں ہیں، وہ اپنے عقیدت مندوں کی مت مارتے ہیں تاکہ وہ کوئی حقیقت جو ہے ان کے دائرے سے باہر کہیں ان پر کبھی منکشف نہ ہو جائے، کبھی وہ ہماری عقیدت مندی کے دائرے سے نکل کر کہیں اور کسی کھاتے کے اندر جو ہے وہ منسلک نہ ہو جائے۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے ان کا اس لیے تھا، فقالوا ابشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله، تو انہوں نے کفر کیا اور پیٹھ موڑ لی، اور اللہ نے بھی پھر، بعض لوگوں نے ترجمہ کیا لاپرواہی اختیار کی، لاپرواہی کا لفظ اللہ کے لیے اچھا نہیں ہے، اللہ نے بھی شان بے نیازی اختیار فرما لی، اللہ کی کوئی احتیاج تو ہے نہیں، اللہ کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ کو تو حجت قائم کرنی، جس حجت قائم ہو چکی، ایک شخص کہتا ہے کہ اذلنی ولا تفتنی الا فی الفتنۃ سقطوا، وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اجازت دیجئے امتحان میں اور فتنے میں نہ ڈالیے، فتنے میں تو گر چکا ہے، اور کون سا فتنہ اسے چاہیے، حجت قائم کرنی تھی اللہ نے قائم کر دی۔ اب یہ کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی احتیاج نہیں ہے، اللہ کی کوئی ضرورت رکی ہوئی نہیں ہے کہ یہ ایمان لائیں گے تو پوری ہوگی، ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ کا تو کام رہ جائے گا، رکا رہ جائے گا۔ واستغنى الله والله غني حميد، اللہ نے شان استغنا اختیار فرمائی، اور اللہ تو غنی اور حمید ہے ہی، اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا غنی، اللہ غنی، ان اللہ غنی وانتم الفقراء، تم ہو محتاج اللہ کے، اللہ تو غنی ہے، غنی علی العالمین کہیں کہا گیا، تمام جہانوں سے مستغنی، ایک ہستی کامل ہے جسے کوئی احتیاج نہیں ہے، تمہیں ایک ایک سانس کے لیے اللہ کی احتیاج ہے، اللہ کو تو اپنی اس پوری تخلیق کا کوئی اس کی ضرورت اس سے اٹکی ہوئی نہیں ہے، جب چاہے آنے واحد کے اندر اس کو تہس نہس کر دے، بسات لپیٹ دے، جب چاہے اس سے بڑی یونیورس دوبارہ بنا دے، اس کا تو اختیار مطلق ہے۔ لیکن یہ کہ وہ جیسے سورہ فرقان کی آخری آیت ہے، قل ما یعبؤ بکم ربی، اے نبی ان سے کہہ دیجئے میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے، تم سمجھتے ہو کہ میں جو تمہارے پیچھے پیچھے پھر رہا ہوں، تمہیں دعوت دے رہا ہوں، پکار رہا ہوں، رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزیدہم دعائی الا فرارا، جس طرح نبی جو ہیں اپنے آپ کو ہلکان کرتے رہے ہیں لوگوں کے پیچھے، تو کہیں اس مغالطے میں نہ پڑ جانا کہ کوئی میری ذاتی غرض ہے یا اللہ کو کوئی پرواہ ہے تمہاری۔ قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، اگر تمہیں پکارنا نہ ہوتا، حجت قائم نہ کرنی ہوتی تم پر، فقط کذبتم، تو تم نے جھٹلا دیا ہے، فصوف یکون النظام، اب یہ تمہارے لاگو ہو کر رہے گا، اب تم نے گویا کہ اپنے آپ کو اللہ کی عقوبت اور سزا اور عذاب اخروی کا مستحق قرار دے لیا، مستوجب سزا بن چکے ہو اپنے اس انکار کی بنا پر۔ تو فرمایا واللہ غنی حمید، اللہ تو غنی ہے اور حمید کا لفظ سمجھ لیجئے، چونکہ حمد پہلے بھی آیا ہے، لہ الحمد، آج کا ہمارا درس ختم بھی اسی لفظ پر ہو رہا ہے، حمید وہ ہستی ہے، یہ محمود فعیل کے وزن پر جب صفت آتی ہے تو وہ کبھی حامد یعنی فاعل کا مفہوم بھی دیتی ہے اور کبھی مفعول کا حکم کے معنی بھی دیتی ہے، صفت مشبہ، یہاں مفعول کے معنی محمود، وہ تو خود اپنی ذات میں محمود ہے، اتنا ستودہ صفات کہ اسے حمد کی احتیاج ہی نہیں، جیسا کہ میں نے کہا ایک حسن اور کمال کا درجہ وہ ہے جسے ظاہر کیا جائے، بیان کیا جائے تو لوگوں کو معلوم ہوگا، ایک شعر ایسا ہے کہ کوئی بہت بڑا ناقد جو ہے وہ کہے دیکھیں اس میں یہ خوبی ہے، اس میں یہ صنعت لفظی ہے، اس میں یہ بڑا صوتی آہنگ ہے، اب ہاں کہاں ٹھیک ہے یہ بات صحیح ہے، ایک شعر وہ ہے کہ آپ سنتے ہی جھوم گئے، اس لیے کہ اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اس کو کوئی ناقد اور شارح جو ہے اس کی شرح بیان کرے اور تب آپ کو معلوم ہو کہ اس کے اندر کیا ہے، وہ تو کوئی شے ایسی ہے جس نے آپ کے اندر کے کسی تار کو خود ہی چھیڑ دیا ہے، آپ خود ہی جھوم گئے۔ تو اللہ تعالیٰ تو اپنی ذات میں خود محمود ہے، اسے کسی کے شکریہ اور کسی کے ثنا کی کوئی احتیاج نہیں،
واللہ غنی حمید. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. دو منٹ تشریف رکھیے، ایسی جلدی کیا ہے. یہ کئی مرتبہ یہاں ہوا ہے، ہمارے ہاں جو شعبہ حفظ ہے. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں ہم نے سورہ تغابن کے پہلے رکوع کی 6 آیات کا مطالعہ مکمل کر لیا تھا. پہلا رکوع کل 10 آیات پر مشتمل ہے، اور آج کا پروگرام یہ ہے کہ اس پہلے رکوع کی بقیہ 4 آیات کا ہم مطالعہ آج کر لیں گے انشاءاللہ. تو میں اس وقت انہی 4 آیات کی تلاوت کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نور قلوبنا بالإيمان، واشرح صدورنا للإسلام، ووفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. سورة تغابن کے بارے میں ایک بات یقیناً یہ ذہن میں آپ کے موجود ہوگی، اس لیے کہ میں نے بہت تاکید اور تکرار کے ساتھ یہ بات عرض کی تھی کہ ایمان کے موضوع پر میرے مطالعے کی حد تک، میرے فہم قرآن کی حد تک، یہ سورہ مبارکہ جامع ترین سورت ہے. اگرچہ ایمانیات اصلاً مکی سورتوں کا موضوع ہیں، لیکن یہ کہ ان کے خلاصے جو بڑی طویل بحثیں ہیں قرآن مجید کی مکی صورتوں میں ایمانیات سے متعلق، اور ایمان کے ضمن میں جو قرآن کا مخصوص استدلال ہے ان سے متعلق، ان کا نہایت جامع خلاصہ اس صورت میں. پھر خود اس صورت میں جو بریک اپ ہے، جو تجزیہ ہے اس کے مضامین کا، کہ پہلے رکوع کی 10 آیات میں ایک عجیب تقسیم ہے. 7 آیتوں میں ایمانیات ثلاثہ، توحید، رسالت اور معاد، ان کا بیان ہے، نریشن ہے. اور پھر بقیہ 3 آیات میں زوردار دعوت ہے کہ مانو ان حقائق کو. دوسرے رکوع کی جو 8 آیات ہیں ان میں سے 5 آیات میں ایمان کے مضمرات یا ایمان کے ثمرات یا ایمان کے نتائج یا ایمان کے لوازم، ان کا بیان ہے. یہاں پھر بیان ہے
جیسے پہلے رکوع کی سات آیات میں ایمانیات ثلاثہ کا بیان ہے، پھر دعوت ہے، اسی طریقے سے دوسرے رکوع کی پہلی پانچ آیات میں ایمان کے مضمرات کو کھول کر بیان کیا گیا، ثمرات و نتائج اور لوازم کا بیان، اور آخری تین آیات میں پھر اب ان لوازم کو اور ان تقاضوں کو پورا کرنے کی زوردار دعوت ہے۔ تو اس اعتبار سے بہت ہی مکمل اور بہت متوازن تقسیم ہے مضامین کی سورہ مبارکہ کی 18 آیات میں۔ اب جو اولین مضمون ہے جو سات آیات پر مشتمل ہے، ایمانیات ثلاثہ، ان میں یہ ترتیب ذہن میں رکھیے کہ میں نے عرض کیا تھا، پہلی چار آیتیں اصلاً توحید پر مشتمل ہیں، ایمان باللہ، ذات و صفات باری تعالی، اگرچہ طبعاً اس میں ایمان باللہ سے ایمان بالآخرت تک کا جو استدلال ہے قرآن کا، اس کا خلاصہ ایک لفظ میں آ گیا، اس کی تھوڑی سی شرح میں بعد میں کروں گا۔ بہرحال چار آیتوں میں توحید، دو آیتیں مشتمل ہیں ایمان بالرسالت کے ذکر پر، اور یہ چھ آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں۔ ساتویں ایک آیت ہے، بڑی زوردار آیت ہے، جیسا کہ ابھی آپ اس پر غور کریں گے تو خود اندازہ کریں گے، یہ ایک آیت ہے کہ جو ایمان بالآخرہ یا معاد پر مشتمل ہے۔ اس کے بعد جب دعوت کا مسئلہ آئے گا تو یہ ریشو پروپورشن جو ہے ریورس ہو جائے گی، ایمان باللہ اور ایمان بالرسالت ایک آیت میں، بلکہ اس کا بھی آخری حصہ جو ہے وہ ایمان بالآخرت سے متعلق ہے، اور دو بہت طویل آیات ہیں جو ایمان بالآخرت یا معاد پر مشتمل ہیں۔ اس میں کیا حکمت ہے وہ بھی میں بعد میں عرض کروں گا۔ چونکہ یہ مضامین شاید اب جو بقیہ حصہ قرآن مجید کا رہ گیا ہے ان میں اس طور سے زیر بحث دوبارہ نہ آئے، اس لیے کہ اب ہم بہت قریب ہیں، جو آخری گروپ ہے اور اس کی جو مکی صورتیں ہیں ان کا اپنا ایک انداز ہے، اپنا ایک اسلوب ہے، وہ ایک جدا عالم ہے جو سورہ ملک سے شروع ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی چند منٹ میں لگا لوں ایمانیات اور ان کے ضمن میں جو قرآن مجید کے اسلوب استدلال کا خلاصہ ہے اسے چند جملوں میں ذہن میں تازہ کر لیجیے۔ نمبر ایک، ایمان باللہ کے لیے کوئی منطقی دلیل موجود نہیں، نہ دلیل سے اللہ کو قرآن میں منوایا گیا ہے۔ ہمارے متکلمین نے، اور نہ صرف ہمارے متکلمین نے، متکلمین تو اس سے پہلے یہود میں بھی تھے، اور عیسائیوں کا علم کلام تو بہت ہی وسیع ہے، بہت پھیلا ہوا ہے، یہ سکولسٹسزم جس کو کہا گیا ہے، یہ ہمارے تینوں مذاہب کے اندر ہے۔ علم کلام یعنی ایمان کا جوڑ عقل سے ملانے کی کوشش، ایمانیات کا اس بات عقل اور منطق کی بنیاد پر، یہ علم کلام کا اصل موضوع ہے۔ تو ظاہر بات ہے اس کی ضرورت صرف مسلمانوں ہی کو پیش نہیں آئی، اس کی ضرورت یہود کو بھی پیش آئی، اس کی ضرورت عیسائیوں کو بھی پیش آئی، اس لیے کہ جہاں تک ایمان کا تعلق ہے، یہ بھی ایک عظیم حقیقت ہے، کبھی اس سے پہلے شاید تذکرہ نہ ہوا ہو، ذہن میں رکھیے کہ اگرچہ شریعت کے ضمن میں تو خاصا فرق ہوتا رہا ہے، شریعت موسوی اور شریعت محمدی علی صاحب احمد صلاۃ والسلام، دونوں میں کافی فرق اور تفاوت ہے، نماز کی شکل، روزے کے احکام، لیکن ایمان کے ضمن میں سرے منہ فرق نہیں ہے۔ از آدم تا ایدم تمام انبیاء اور رسول کی دعوت، جہاں تک ایمان کا تعلق ہے وہ وہی ہے، مشترک ہے، ایک ہی بات ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ انسان، اس کے بارے میں ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ انسان حیوان عاقل ہے، تو اب ایک منطقی ضرورت پیدا ہوئی کہ ایمانی حقائق کو عقل کی ترازو کے اندر تولا جائے، اور کوشش کی جائے کہ عقل سے بھی استدلال جو ہے فراہم کیا جائے جو ایمان کا اس بات کرے، اسی کا نام علم کلام ہے۔ تو جملہ متکلمین نے جتنی کوششیں کی ہیں اس میدان میں، واقعہ یہ ہے کہ کانٹ نے اس کو اپنی کتاب میں ثابت کیا، اور علامہ اقبال نے اس کو تسلیم کیا اپنے لیکچرز میں، کہ وہ تمام دلیلیں جو منطق کی بنیاد پر قائم کی گئیں اس بات باری تعالیٰ کے لیے، انہیں منطق خود ہی رد کر دیتی ہے، دے کانٹ سٹینڈ دی سکروٹنی۔ جب آپ اس پر حملہ کرتے ہیں منطق ہی کے ہتھوڑے کے ساتھ، تو ٹوٹ پھوٹ کر رہ جاتی ہے، ان الحدید بالحدید یفلح۔ تو ایمان باللہ کے لیے تو قرآن کا اسلوب یہ ہے کہ یہ اندر ہے، صرف یاد دلانا ہے، یاد آئے گا تو انسان کو وہ یقین حاصل ہو جائے گا، وہ ایمان لے آئے گا، یاد نہیں آتا ہے تو کوئی طاقت دنیا کی منوا نہیں سکتی۔
اسی لیے فذکر انما انت مذکر، فذکر ان نفعت الذکرا، بس یاد دہانی کرائیے. اسی لیے اس کائنات کے ذرے ذرے کی طرف اشارہ کیا، کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذکر انما انت مذکر. اس کا تجزیہ کیا ہے کہ ایمان باللہ انسان کے اندر ہے، اس میں اللہ نے جو روح پھونکی ہے، نفخت فیہ بالروحی، اس میں معرفت ربی موجود ہے اور محبت ربی موجود ہے. صرف یہ کہ اس کے اوپر پردے آ گئے ہیں، غلاف چڑھ گئے ہیں، غفلت کا پردہ، ذہول کا پردہ، نفسانیت کا پردہ، خواہشات کا پردہ، جذبات کا پردہ، یہ شہوات کا پردہ، یہ پردے ہیں. بدکاریوں کے اثرات، برے اعمال کے نتائج، کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، جو کچھ یہ کمائی کرتے رہے اس کی وجہ سے دلوں پر زنگ آ گیا. وہ زنگ اتارنا ہے تذکیر سے، فذکر، تذکرہ، ذکرہ، بار بار قرآن جو اپنے آپ کو قرار دیتا ہے، الذکر، ذکرہ، تذکرہ، تبصرتم و ذکرہ لکل عبد منیب. یاد آئے گا تو آئے گا، نہیں آئے گا تو منطق سے نہیں بنوا سکتے. نمبر دو، البتہ یہاں سے آگے جو ہے ایمان بالآخرہ کی دلیل، اس میں ایک تو پھر وہی اندر کی حقیقت، جس کو انسان رد کرنا چاہے تو کر دے، کوئی زبردستی اسے منوا نہیں سکے گا، اور ایک اس پر اضافی منطقی دلیل. ایک وہ جو اندر کی حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ انسان میں نیکی اور بدی کا شعور ہے، یہ اخلاقی حس جو ہے انسان کے اندر، یا تو یہ کہا جائے کہ یہ صرف ایک دھوکہ ہے، سراب ہے، فریب ہے، اس کی حقیقت نہیں ہے، اور کوئی شخص کہہ سکتا ہے ڈھٹائی سے، لہذا اس کے آگے آپ کا زور نہیں چلے گا، آخرت کی بات اس سے آپ نہیں منوا سکیں گے. ہاں اگر کوئی مان لیتا کہ ہاں ہے، جس کو کہ کانٹ ہی نے پھر کریٹیک آف پریکٹیکل ریزن میں مورل لا سے تعبیر کیا ہے، مورل لا ود ان، انسان کے اندر ہے یہ اخلاقی قانون، وہ خیر اور شر میں تمیز کرتا ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا، اس پر تفصیلی بحثیں جمعے کے خطابات میں ہوئی ہیں انہی دنوں. اگر یہ ہے، اب اس پر استدلال کام کرے گا کہ اس کائنات میں کوئی شے بے مقصد نہیں ہے، کوئی نتیجہ نکلتا، لہذا اس کا نتیجہ نکلنا چاہیے. گندم از گندم بے رویت، جو سے جو، گندم سے گندم پیدا ہوتی ہے، جو سے جو پیدا ہوتا ہے، نیکی کا بھلا نتیجہ نکلنا چاہیے، بدی کا برا نتیجہ نکلنا چاہیے. یہاں اس دنیا میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس اعتبار سے یہ دنیا نامکمل ہے، ناقص ہے، یہاں نیکوکاروں کے لیے مصائب ہیں، مشکلات ہیں، قدم قدم پر تکالیف ہیں، سچ بولنے پر یہاں کوڑے لگتے ہیں، اور جھوٹ بولیے، دھوکہ دیجئے، فریب کیجئے، حرام خوری کیجئے تو عیش کیجئے، عام طور پر یہی نظر آئے گا. شاز کہیں استثناء ہوگی، کبھی کبھی مجرم جو ہے کیفر کردار تک بھی پہنچا دیے جاتے ہیں، لیکن اس کی بھی بڑی لیمیٹیشنز ہیں. ایک بوڑھا آدمی ایک جوان آدمی کو قتل کر دیتا ہے، کیا بدلہ لیں گے آپ اس سے؟ وہ کھا پی چکا، زندگی گزار چکا، اپنے بچوں کو پال چکا، اس کے بچے جو ہیں وہ اپنی اپنی جگہ پر پہنچ چکے. اب یہ ویسے بھی قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھا تھا، کیا لگا اسے لبلبی دبائی ہے اور جوان آدمی کو اس نے مار دیا ہے، جس کی جوان بیوی بیوہ ہوئی ہے، جس کے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہوئے ہیں، وہ بچے جو ہیں ہو سکتا ہے باپ کی سرپرستی کے ہٹ جانے کی وجہ سے وہ اب مجرم بن کر اٹھے، ان کے اندر منفی کردار ڈیولپ ہو، پورے معاشرے کے ساتھ اس نے ہی ہیز پلیڈ ہیوک ود دس سوسائٹی. اب اس کا کیا بدلہ آپ دیں گے اسے؟ اس کا ایک ایک سیل علیحدہ کر دیجئے فورسپس سے، ایک ایک ریزہ کر دیجئے، تب بھی جو جرم اس نے کیا اس کا بدلہ نہیں ہو سکتا. کہاں کہاں تک اس کے اثرات جائیں گے، کتنی نسلوں تک جائے گا اس کے اس عمل کا نتیجہ، اس کا آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے. لہذا اس اعتبار سے دنیا ناقص ہے، دوسرا عالم ہونا چاہیے جس میں پورا پورا بھرپور بدلہ انسان کو مل جائے، نیکوں کو ان کو نیکوکاری کا بھرپور صلہ ملے، بدوں کو ان کے جرائم کی پوری صلہ ملے. یہ ہے اس میں بھی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک ایلیمنٹ وہ ہے جو اندر کا ہے، وہ ہے نیکی اور بدی کا اس بات کہ یہ شعور انسان میں ہے. اگر کوئی شخص ڈھٹائی سے کہے کوئی نہیں، جیسے کوئی شخص کہتے نہیں اللہ نہیں ہے، کوئی خدا نہیں، کس دلیل سے منوائیں گے آپ؟ اسی طرح کوئی شخص انکار کر دے نہیں کوئی خیر نہیں کوئی شر نہیں، یہ سب ہماری
سوچنے کی باتیں ہیں، نتھنگ از گڈ اور بیڈ، اونلی تھنکنگ میکس اٹ سو، جو اس پر اڑ جائے اب آپ اس سے آخرت بھی نہیں منوا سکتے. لیکن یہ کہ اگر انسان کے اندر ہے وہ بات تسلیم کرتا ہے جو اندر ہے، تو اندر کی دو حقیقتیں آج اچھی طرح نوٹ کیجئے، ہمارے آج کے درس کے آخر میں پھر ان کا حوالہ آئے گا. یہ اندر کی دو حقیقتیں ہیں جن پر ایمان کا پورا استدلال کا جو قصر ہے وہ تعمیر ہوتا ہے. دونوں بنیادی طور پر اندرونی حقائق ہیں، انسان کے اپنے اندر سبجیکٹیولی اس کا اپنا ادراک اور احساس ہے، ہے تو ہے، نہیں ہے تو نہیں ہے، نہیں ہے تو پھر اس کو منوایا نہیں جا سکتا. اس میں بس تیسری بات میں اور نوٹ کر کے اب آگے بڑھوں گا. یہ جو میں نے کہا کہ یہ کائنات جو ہے بے مقصد نہیں، با مقصد ہے، اس کو قرآن مجید نے چار اسالیب سے واضح کیا. ایک مثبت اسلوب ہے اور ایک تین منفی اسلوب ہے. مثبت یہاں آیا ہے خلق السماوات والارض بالحق، اللہ تعالیٰ نے یہ آسمان اور زمین حق کے ساتھ پیدا کی. حق کہتے ہیں اس شے کو جو پرپسفل ہو، نتیجہ خیز ہو. میں نے پچھلی مرتبہ گنوایا تھا کہ اور بھی معنی ہے حق کے، جو شے فی الواقع موجود ہے وہ حق ہے، جو نظر آئے حقیقت اس کی کچھ نہ ہو وہ باطل ہے، جو شے عقلاً مسلم ہے وہ حق ہے، جو عقلاً جو ہے ثابت ہو جائے کہ غلط ہے وہ باطل ہے، جو اخلاقاً مسلم ہے وہ حق ہے، جو اخلاقاً ثابت نہیں ہے وہ باطل ہے. لیکن چوتھے معنی کیا ہے؟ جو پرپسفل ہے، نتیجہ خیز ہے، با معنی ہے، وہ حق ہے، اور جو شے بیکار ہے، بے مقصد ہے، لا حاصل ہے، وہ باطل ہے. تو اللہ نے آسمان اور زمین بالحق بنائے. اب اس کے جو تین منفی اسلوب ہیں، ایک کیا ہے؟ ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے رب ہمارے تو نے یہ ساری کائنات بے مقصد تو پیدا نہیں کی، یہ کھلنڈرے کا کھیل نہیں ہے، یہ رام کی لیلا نہیں ہے. دوسرا کیا ہے؟ افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا؟ اسی کو کہا ہے احسب الناس ان یترک سدا، ایحسب الانسان ان یترک سدا، بیکار ایسے پھینک دیا جائے گا؟ ہم نے تو بڑے اہتمام سے بنایا اس انسان کو، خلقتہ بیدی، دونوں ہاتھوں سے بنایا. اور تیسرا اسلوب ہے وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، یہ دو جگہ آیا ہے، سورہ انبیاء میں آیا اور ایک اور مقام پر غالباً سورہ دخان میں. ہم نے یہ آسمان اور زمین کھیل کود کے لیے نہیں بنائے، بلکہ ایک جگہ تو فرمایا اگر ہمیں کوئی کھیل اپنے لیے کوئی مشغلہ لینا ہوتا اپنے پاس سے کر لیتے، یہ پوری کائنات کی بساط ہم نے کھیل کے طور پر جو ہے نہیں بچھائی. ان تینوں کی مثبت بات کیا ہے؟ خلق السماوات والارض بالحق. اب یہ پورا استدلال کا خلاصہ جو ایک لفظ میں یہاں آیا اسے ذہن میں رکھیے، لیکن ایمانیات کے ضمن میں، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، ان سب کے بارے میں جو اس میں یقین کا رنگ پیدا ہوتا ہے وہ رسول کے اذعان، رسول جس یقین سے کہتا ہے کہ ایسا ہے، عقل صرف یہی پہنچا دے گی کہ ایسا ہونا چاہیے. چاہیے اور ہے بھی تو بڑا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق، عقل اس سے آگے نہیں لے جا سکتی. ہونا چاہیے ایک عالم اور، ہونا چاہیے ایک اور زندگی ہونی چاہیے جس میں بدلہ ملے، بدلہ ملنا چاہیے. چاہیے کی گردان کتنی بھی کر لیں آپ، لیکن چاہیے اور ہے میں تو زمین و آسمان کا فرق. یہ ہے کی جو پختگی ہے اس میں، یہ صرف رسول کے ذریعے سے پیدا ہوتی. وہ جس اذعان کے ساتھ کہتا ہے ایسا ہے، اور وہ اس انداز سے کہتا ہے کہ جیسے کہ کہا گیا ہے، فارسی کا ایک مقولہ ہے یا مصرعہ ہے، پیمبر قلندر ہرچے گوید دیدہ گوید، میں ذرا اس میں لفظ بدلا کرتا ہوں، پیمبر ہرچے گوید دیدہ گوید، وہ اس یقین کے ساتھ کہتا ہے کہ اس کا تو دیکھا ہوا ہے، اس عالم غیب کی اسے سیر کرائی جاتی ہے. کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض، اسی طرح ہم ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کی جو ہماری مخفی حکومت اور سلطنت ہے اس کی حقائق دکھاتے رہے. یہ معراج کا سفر کرایا گیا. تو یہ جو یقین پیدا ہوتا ہے پیمبر کے اندر، یہ یقین پھر متعدی ہوتا ہے، لوگوں میں منتقل ہوتا ہے. چاہیے کی حد تک عقل پہنچائے گی، لیکن ہے
یہ در حقیقت رسول کے ذریعے سے یہ تیقن، یہ یقین، یہ اذعان صرف اس راستے سے ملتا ہے۔ اس کو بھی بارہا میں نے وہ اشعار علامہ اقبال کے سنائے ہیں کہ عقل اور عشق کا لفظ وہ لے آتے ہیں وہاں پر، لیکن یہ کہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہ فرق واضح کیا ہے کہ عقل گو آستاں سے دور نہیں، اس کی قسمت میں پر حضور نہیں، پہنچا تو دیتی ہے آستانے تک قریب قریب، لیکن پہنچ نہیں پاتی وہاں تک۔ عقل گو آستاں سے دور نہیں، اس کی قسمت میں پر حضور نہیں۔ اور بڑی خوبصورت انداز میں فارسی میں کہا ہے، دست رومی پردہ محمل گرفت، پہلا مصرع کیا ہے، بو علی اندر اندر غبار ناقہ گم، یہ بو علی سینہ ہے، فلسفی ہے۔ اب دیکھیں نقشہ کیا آ رہا ہے کہ ایک اونٹنی ہے، ناقہ ہے، اس پر ہودج ہے، ہودج میں لیلا بیٹھی ہوئی ہے، اور مجنو بیچارہ دوڑ رہا ہے دیوانہ وار پیچھے۔ وہ لیلا کون ہے؟ وہ تو اللہ ہے، وہ معشوق ہے، کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں؟ وہ معشوق ہے، لیکن ہے محمل میں، پردہ ہے، تلاش اس کی سب کر رہے ہیں، عقل اور فلسفے کی راہ سے بھی کر رہے ہیں اور ایک باطنی تجربے کی راہ سے بھی کر رہے ہیں۔ بو علی نمائندہ ہے ان لوگوں کا جو عقل کی راہ سے، منطق کی راہ سے اس خدا کا متلاشی ہے۔ تو عقل لے تو آئی اسے، آخر جو وہ ناکہ چل رہی ہے اس سے جو گرد و غبار اڑ رہا ہے، گرد و غبار تک تو آ گیا نا، فاصلہ زیادہ نہیں رہا، لیکن یہاں آ کے چکا چوند ہو گیا، اسے نظر کچھ نہیں آ رہا۔ بو علی اندر غبار ناقہ گم، اور دست رومی پردے محمل گرفت۔ رومی کا ہاتھ جو ہے وہ تو محمل کے پردے پر، پردہ اٹھے گا تو نہیں، یہ تو اٹھے گا تو آخرت ہی میں، اللہ تعالیٰ کا وہ دیدار جو ہے وہ تو وہی ہونا ہے، لیکن یہ فرق ضرور ہے کہ اس کا ہاتھ محمل کے پردے تک جا پہنچا۔ تو بس اسی فرق کو سمجھیے اچھی طریقے سے کہ یہاں اب آیت جو آ رہی ہے ایمان بالآخرہ پر، یوں سمجھیے کہ جہاں تک اس کا استدلالی عنصر تھا ایمان بالآخرہ کا، وہ آ چکا ہے پہلے حصے میں، خلق السماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم والیہ المصیر، اس آیت میں ایمان بالآخرہ کا استدلال تو آ گیا ایک آیت میں، اب یہاں آ رہا ہے زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، مغالطہ ہو گیا ہے، زوم لاحق ہو گیا ہے کافروں کو کہ وہ ہرگز اٹھائے نہیں جائیں گے۔ اب اس کا ایک ربط جو ہے سابقہ آیت کے ساتھ جوڑ لیجئے، ایک تو ہے پورے مضمون کے ساتھ، لیکن ایک نزدیکی ربط ہے، ایمان بالرسالت کے ضمن میں فرمایا گیا کہ اس کے ضمن میں انسانوں نے جس جو بہانہ بنایا ہے انبیاء کی اور رسولوں کی بات کو ماننے سے انکار کا، وہ یہ تھا یہ ہم جیسے انسان ہیں۔ الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل فذاقوا وبال امرہم ولہم عذاب الیم ذلک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات فقالوا ابشر یهدوننا فکفروا وتولوا واستغنى اللہ واللہ غنی حمید۔ یہ پچھلی مرتبہ تفصیل سے، یہی آخری حصہ تھا ہمارے درس کا، آ چکی ہے بات۔ اب در حقیقت اس کا جوڑ ملائیے کہ انہوں نے یہ بہانہ بنایا تھا اصل میں کہ ہم انسانوں کو نبی کیسے مان لیں، رسول کیسے مان لیں۔ ان کے انکار کا اصل سبب کیا ہے؟ آخرت سے بعد، آخرت سے محجوب ہو جانا۔ اگر ذرا بھی کسی انسان کے اندر آخرت کا لحاظ ہوگا اور کوئی خیال بھی ہوگا، اندیشہ بھی ہوگا، یقین تو دور کی بات ہے، اگر ظن بھی ہوگا تو انسان جو ہے اس کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ اس کو یوں سمجھیے کہ ہر سانپ جو ہے ہمیں معلوم ہے کہ زہریلا نہیں ہوتا، جو سانپ آپ کو نظر آ رہا ہے یقین سے آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ زہریلا ہے، لیکن ظن ہے کہ شاید یہ زہریلا ہو کم وقت، لہذا اس ظن کی وجہ سے بھی آپ اس سانپ سے دور بھاگتے ہیں، اس سے بچتے ہیں، حالانکہ یقین کے ساتھ آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ زہریلا ہے۔ اسی طرح ظن بھی اگر ہو آخرت کا تو انسان جو ہے پھر اس کی ڈھٹائی، وہ جو سورہ قیامہ میں فرمایا ہے بل یرید الانسان لیفجر امامہ، یہ جو ڈھٹائی ہے انسان کی وہ پھر ختم ہو جاتی ہے، کافور ہو جاتی ہے، پھر انسان سوچنے پر مجبور ہوتا ہے، اور جب سوچے گا، جب اندر جھانکے گا، اسے اپنے اندر کے حقائق نظر آ جائیں گے۔ جب آخرت کا کوئی خیال نہ ہو سرے سے، تو پھر انسان نہ اپنے اندر جھانکنے کو تیار،
وفی انفسکم افلا تبصرون، کیا تم اپنے اندر نہیں جھانکتے، اپنے اندر کی حقیقتوں کی طرف دھیان نہیں کرتے؟ تمہارے اندر موجود ہے اللہ کی معرفت اور اللہ کی محبت اور نیکی اور بدی کا شعور، یہ تو تمہارے اندر کی حقیقتیں ہیں، لیکن ان حقیقتوں سے انسان کیوں رہتا ہے دور؟ اصل وجہ کیا ہے انکار کی؟ وہ در حقیقت آخرت کا بعد، آخرت سے دوری. زعم الذین کفروا، بھی زعم کا لفظ اردو میں ہماری عام بول چال میں بھی مستعمل ہے، بے بنیاد خیال، فلاں کو بڑا زعم ہے اپنے بارے میں ہم کہتے ہیں. زعم الذین کفروا، ان کافروں کو یہ زعم ہو گیا تھا، اگر پچھلی آیت کے ساتھ جوڑیں گے، وہ جنہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ انسان ہیں ان کی بات ہم کیسے مانیں، در حقیقت انہیں جو اصل ان کی بیماری تھی وہ یہ تھی کہ انہیں یہ مغالطہ ہو گیا تھا کہ اٹھائے نہیں جائیں گے. اور اس سے علیحدہ کر کے اسی آیت کے اوپر نگاہ کو مرتکز کیجئے تو یہ ایک مستقل بیماری ہے نوع انسانی کی، آخرت کا انکار. تو پھر ہم اس کو حال کے صیغے میں ترجمہ کریں گے، مغالطہ لاحق ہو گیا ہے کافروں کو کہ وہ نہیں اٹھائے جائیں گے، اللن یبعثوا، کہ انہیں ہرگز نہیں اٹھایا جائے گا. جس کے مختلف اسلوب آئے ہیں قرآن میں، کبھی وہ کہتے تھے اذا کنا عظاما نخرة، جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے، گل سڑ جائیں گے، بار بار آتا ہے، کیا جب کہ چورا چورا ہو جائیں گی ہڈیاں ہماری، کیسے ہو جائے گا؟ اس لیے اب اس کا جواب سنیے. قل، اے نبی کہہ دیجئے، بلا، کیوں نہیں، وربی، اور مجھے اپنے رب کی قسم ہے، لَتُبْعَثُنَّ، تم لازماً اٹھائے جاؤ گے، ثُمَّ لَتُنَبَّؤُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ، پھر لازماً تمہیں جتلا دیا جائے گا جو کچھ کہ تم نے کیا ہوگا، وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، اور یہ اللہ پر بڑا آسان ہے. اب یہاں آپ نے دیکھا کہ کوئی منطقی دلیل نہیں ہے اس میں، بلکہ منطقی طور پر تو اعتراض وارد ہوگا، خالص منطقی طور پر اعتراض وارد ہوگا کہ آپ نے ایک دعویٰ کیا، ایسا ہے میں نے کہا دلیل، آپ نے کہا میں قسم کھاتا ہوں ایسا ہے، تو دلیل کہاں ہوئی؟ آپ کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، میں اس پر آپ سے دلیل مانگ رہا ہوں، آپ کہتے ہیں میں قسم کھاتا ہوں ایسا ہوگا، یقیناً ہوگا. کتنا ہی زور دے کر کہہ لیں، کتنی ہی قسمیں کھا لیں، دعویٰ تو دعویٰ ہی رہے گا، قسم دلیل تو نہیں بنتی. قل بلا وربی لتبعثن، اب اس میں زور اس سے زیادہ ممکن نہیں ہے. قرآن مجید میں دو اور مقامات ہیں ایسے ہی، سورہ یونس میں فرمایا وَيَسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ، اے نبی آپ سے پوچھ رہے ہیں، بڑے بن بن کر پوچھتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تم کہہ رہے ہو واقعی صحیح بات کہہ رہے ہو یا ہم سے کوئی ٹھٹھول کر رہے ہو، مذاق کر رہے ہو؟ آر یو سیریس؟ کیا واقعی ہم اٹھا لیے جائیں گے اس انداز میں؟ اور یہ ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ واقعی کسی کو یہ اشکال ہو، اور ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ لوگوں پر اثر جمانے کے لیے، عوام پر اپنے اخلاص کا جو ہے وہ روب گانٹنے کے لیے وہ یہ انداز اختیار کرتے ہو. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ، وہ پوچھتے ہیں آپ سے کیا واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا واقعی یہ ہونے والی بات ہے، یہ شدنی امر ہے؟ قل، کہیے، ای، یقیناً، وربی، اور مجھے اپنے رب کی قسم ہے، انہو لحق، وہ یقیناً واقع ہونے والی بات ہے، شدنی ہے، ہو کر رہے گی. وما انتم بموجزین، اور تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکو گے. عاجز کرنا کس معنی میں؟ تم ٹال نہیں سکو گے اس گھڑی کو. عاجز کرنا کس معنی میں؟ کہ تم اللہ کے عدل کے راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کر سکو گے، کہ اللہ تمہارے کرتوتوں کی تمہیں سزا نہ دے پائے. وما انتم بموجزین، اسی طریقے سے سورہ سبا میں فرمایا ہے وقال الذین کفروا لا تاتین الساعة، کہا کافروں نے نہیں آئے گی ہرگز کوئی قیامت ہم پر. قل بلا وربی لتاتینکم، کہہ دیجئے کیوں نہیں، مجھے اپنے رب کی قسم ہے وہ آ کر رہے ہیں. یہ تین ہیں مقامات جن میں کہ یہ انداز ہے. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، پھر نوٹ کیجئے، یہ تو میں نے تین مقامات گنوا دیے، باقی اصل بات کیا تھی؟ دلیل اس میں کوئی نہیں. ہاں ایک دلیل ہے مزمر، اب اس پر غور کیجئے،
وہ ہے قائل کی شخصیت. کون کہہ رہا ہے؟ اگر تو کسی شخص کو ایمان ہے اللہ پر اور اس کتاب پر کہ اللہ کا کلام ہے, وہ کانپ جائے گا. اور فرض کیجئے کوئی نہیں مانتا اللہ کا رسول محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس نے مطالعہ کیا ہے سیرت کا, یا وہ موجود تھا اس زمانے میں, حضور کی شخصیت کا ایک خاکہ اس کے سامنے ہے, وہ صادق الامین جس نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا, کسی کو فریب نہیں دیا, کسی بدترین دشمن کو ان کے کردار کے اوپر کہیں انگلی رکھنے کا کی جرت نہیں ہوئی, ہمت نہیں ہوئی, کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ جھوٹ بولے؟ اور پھر جھوٹ بھی اس طرح, ایک تو ہوتا ہے کہ مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے, میں یہ خیال کرتا ہوں, میں بارہا عرض کیا ہے ایمان کی بحث میں کہ ایمان کا موضوع اور فلسفے کا موضوع بالکل مشترک ہے, وہی موضوعات ہیں, لیکن فلسفی جب بھی کہے گا کبھی یقین کے ساتھ نہیں کہے گا, کہے گا مجھے ایسے معلوم ہوتا ہے, میرا خیال یہ ہے, مجھے تو یوں محسوس ہوتا ہے, اس سے آگے فلسفی نہیں جا سکتا. وہ دعویٰ کرے کہ یہ حق ہے, صد فیصد ہے, صحیح ہے, یقینی ہے, شدنی ہے, یہ کسی فلسفی, کوئی بالکل مبتدی قسم کا فلسفی ہو جو جاہل زیادہ اور فلسفی کم ہو, وہ اس قسم کی باتیں کر سکتا ہے. جتنا آدمی اوپر جاتا ہے, جتنا علم اور فہم میں اضافہ ہوتا ہے, انسان کے اندر فروتنی پیدا ہوتی ہے, توازو پیدا ہوتی ہے, انسان کا جتنا علم بڑھتا ہے اتنا ہی وہ اپنی جہالت کو پہچاننے لگتا ہے. پڑھیے ذرا ایسٹرانومی پڑھیے تو معلوم ہوگا کہ ہم کس قدر ناواقف ہیں اس کائنات سے, کتنی ہی سمجھیے کہ نہ ہونے کے برابر معلومات ہیں ہماری اس کائنات کے بارے میں. اس اعتبار سے فلسفی, بڑا فلسفی جو سب سے اونچا جائے گا وہ یہی کہے گا. علامہ اقبال کے لیکچرز کے ابتدا میں یہ انداز ہے کہ میں یہ ہرگز نہیں کہتا کہ میں نے اپنے جو خیالات ان خطبات میں ظاہر کیے ہیں وہ بالکل درست ہیں اور صحیح ہیں. ہو سکتا ہے کہ جیسے زمانہ آگے بڑھے اس سے بہتر باتیں کہی جائیں. ہمارا کام یہ ہے کہ ایک طالب علمانہ انداز برقرار رکھے, غور و فکر کرتے رہیں, سوچ بچار کرتے رہیں, یہ انداز ہوگا. اس ہیومیلٹی کے ساتھ بات کرتا ہے فلسفی, جو حقیقی فلسفی ہو. لیکن نبی جب آتا ہے وہ اس دعوے سے آتا ہے, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ دعویٰ, وہی دعویٰ, یا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. تو اس میں دلیل جو بھی ہے وہ شخصیت کی دلیل ہے. اگر کوئی ایسا جھوٹا لپاٹی قسم کا آدمی ہو, وہ 100 قسمیں کھا لے, آپ اس کی بات پر اعتماد نہیں کریں گے. لیکن یہ کہ جس کا کردار, جس کی شخصیت, جس کا وقار وہ ہے کہ جو انبیاء کرام کا ہوتا تھا, تو اب جب وہ اس اذعان کے ساتھ, اس یقین کے ساتھ کہتے تھے, تو جن کے اندر وہ حجابات زیادہ گہرے نہیں تھے, جن کی فطرتیں مسخ نہیں ہوئی تھیں, یہ جیسے کہ پیئرس کرتا ہے معمولی غلاف اگر کوئی تھا تو اس کے اندر سے یہ یقین جو ہے, یہ یقین اسے پیئرس کرتا ہے, اور وہ اندر جو انسان کے یقین ہے اس کو ایکٹیویٹ کرتا ہے, اسے اس شعور کو جگاتا ہے, وہ ڈورمنٹ شعور جو پڑا ہوا ہے, خابیدہ شعور اندر جو ہے وہ اسے بیدار کرتا ہے. زعم الذین کفروا الن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. اب اس کے بعد فرمایا وذالک علی اللہ یسیر, اور یہ اللہ پر آسان ہے. اس لیے کہ اشکال صرف ایک ہوتا, کیسے ہوگا؟ اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً عِظَامًا وَرُفَاتًا, جبکہ ہم مٹی ہو جائیں گے, مٹی ہو کے مٹی میں مل جائیں گے, کیسے ہوگا؟ اس کیسے کا ایک ہی جواب ہے, میں نے کئی مرتبہ عرض کیا, آج پھر اس کو دہرا دیتا ہوں, کہ جو شخص تو اللہ کو نہیں مانتا اس سے آخرت پر بات کرنی حماقت ہے. اللہ کو مانتا ہے تو پھر سوال ہے کہ وہ علی کل شیء قدیر اللہ کو مانتا ہے یا عاجز اور لاچار کو مانتا ہے. کوئی شخص بھی جو خدا کو مانتا ہو وہ اسے اومنی پورٹنٹ مانے بغیر چارہ نہیں ہے. یا تو صاف انکار کر کوئی اللہ واللہ نہیں, مادہ ہے بس, مادے کا ظہور ہے, خود بخود بنی ہے دنیا, خود بخود چل رہی, ٹھیک ہے, اب اسے آخرت کی کیا بات کرنی ہے. لیکن جو خدا کو مانے گا, کسی درجے میں مانے گا, اس کا تو لازمی ایٹریبیوٹ ہے, اس کا لازمی وصف, اس کی لازمی صفت یہ ہے کہ ہوا علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قادر ہے. یہی وجہ ہے کہ پہلی آیت کا مقطع یہی تھا
یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اب اس کل سے باہر کیسے لے جائیں گے آپ؟ ویسے یہ کہ اس کے بھی بہت سے اسلوب اختیار کیے گئے، جیسے کہ سورہ قیامہ کا اختتام ہے، یہ انسان کیسے جھٹلاتا ہے، ایحسب الانسان وان یترک سدا الم یکن نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی۔ کیا وہ ہستی جو تمہیں گندے پانی کی بوند سے بنایا، جس نے اسی میں سے سقراط اور بقراط اور افلاطون وہیں سے چلے آ رہے ہیں، وہ گندے پانی کی ایک بوند، جس کی خلاقی کا یہ عالم ہو اور اسی وہ مائکروسکوپک جرثومہ جو ہے اسی سے کسی کو نر بنایا، کسی کو مادہ بنایا، وہ نر کا پورا جسمانی نظام اور نفسیاتی ساخت اور مادہ کی کچھ جسمانی نظام اور نفسیاتی ساخت اور زمین و آسمان کا فرق، تو اس کی خلاقی سے تمہیں یہ بعید نظر آتا ہے؟ سوچنے کی بات ہے۔ کہیں فرمایا جیسے سورہ قاف میں افعینا بالخلق الاول، کیا پہلی مرتبہ اس تخلیق کے بعد اب ہم عاجز ہو گئے، ہماری ساری قوت خلاقی جو ایگزاسٹ ہو گئی، تخلیقی قوت ہماری ختم ہو گئی، ہم عاجز ہو گئے؟ بل ہم فی لبس من خلق جدید، عاجز ہم نہیں آئے، ان کے اندر ہے شکوک و شبہات کی بیماری جو ہے جراثیم، وہ ان کے ذہنوں میں پڑے ہوئے، اور وہ کیوں ہے؟ آخرت کا دھیان نہیں ہے، بس وہ ہو جائے تو پھر سنجیدگی سے آدمی سوچے گا، پھر سیریس ہوگا، پھر اپنے اندر بھی جھانکے گا، پھر وہ سارے حقائق جو ہیں روشن ہو جائیں گے، مبرہن ہو جائیں گے۔ ذالک علی اللہ یسیر۔ اب میں یہاں ذرا آپ کو ایک خطبہ سنا دوں جس میں یہی رنگ ہے، کیونکہ یہاں وہ ایمانیات ثلاثہ کی بات ختم ہو گئی، اب آ رہی ہے دعوت۔ تو حضور کا ایک خطبہ میرا بڑی پرانی سن 68 کی ایک تقریر تھی ملتان کی، وہ چھپی ہوئی ہے دعوت اللہ کے نام سے کتاب سے چھوٹا سا، اس میں یہ خطبہ میں نے دیا ہے۔ مجھے افسوس یہ ہے کہ ہماری حدیث کی کتابوں میں کہیں یہ نہیں ہے، اس کا سبب میں نے بہت غور کیا تو یہ نظر آیا کہ بالکل ابتدائی دور کا یہ خطبہ معلوم ہوتا ہے، اور کچھ وجدانی طور پر میرا یہ خیال ہے، واللہ اعلم، یقین تو اس پر نہیں ہو سکتا، کہ یہ جو بنی ہاشم کی جو دعوت حضور نے دو مرتبہ کی تھی اپنے خاندان کے لوگوں کی، پہلی دعوت میں تو آیت اتری تھی وانذر عشیرتک الاقربین، اے نبی اپنے قریبی رشتہ داروں کو خبردار کیجئے، تو حضور نے کھانے کا اہتمام کیا، بنو ہاشم کو بلایا، صرف قریبی تو وہی تھے، اس سے اوپر تو پھر تمام خاندان قریش کے جو تھے وہ قریش پہ جا کے جمع ہوں گے، لیکن یہ جیسے وٹو قبیلے کے بے شمار جو ہیں خاندان ہوں گے، مانے کے، لالے کے، شامد کے، فجے کے، وہ کے ہوتے چلے جاتے ہیں، تو یہ بنو امیہ اور بنو ہاشم اور بنو فلاں اور بنو فلاں، بنو عدی، یہ سب کون تھے؟ قریش، قبیلہ ایک ہے لیکن اس کے نیچے یہ گھرانے ہیں، تو اپنے گھرانے بنو ہاشم کے لوگوں کو جمع کیے، کھانا کھا لیا، اب آپ کھڑے ہوئے اپنی بات پیش کرنے کے لیے، لوگوں نے شور مچا دیا، ہوٹنگ ہو گئی، کسی نے کچھ نہیں سنا، بات ختم ہو۔ کچھ عرصے کے بعد پھر بلایا، پھر کھانا کھلایا، تو میں کہا کرتا ہوں کہ اس مرتبہ کو شرم آ گئی ہوگی کہ دو مرتبہ کھانا کھایا ہے، لہذا آدمی آخر ڈھیٹ ہوتے ہوتے کچھ حد ہوتی ہے تو بیٹھ گئے، اچھا سن لیں۔ وہاں جو خطبہ دیا ہے میرے نزدیک وہ خطبہ ہے، مجھے یہ ملا ہے نہج البلاغہ سے، نہج البلاغہ میں اکثر تو پوری کتاب تو ہے حضرت علی کے خطبات اور حضرت علی کی تحریریں، خطوط، لیکن یہ کہ اس کے آخر میں خطبات نبوی کا ایک چیپٹر ہے، تو ہمارے ہاں یہ اس لیے نہیں آیا ہوگا کہ جب تک اس کی سند پوری نہ ملے، محدثین جو ہیں وہ تو جب تک کہ اس کی سند پوری متصل مل نہ جائے اور اس کے لیے ساری تحقیق نہ ہو جائے، اس دور کی یہ بات اگر ہے تو واقعہ یہ ہے کہ اس لہج کی سند ملنا اس کے لیے کوئی آسان کام نہیں ہے، یہی سبب ہو سکتا ہے میرے نزدیک، لیکن خطبہ بہت ہی بلیغ، بہت ہی فصاحت کی معراج۔ حضور نے آغاز فرمایا ان الرائد لا یکذب اہلہ، دیکھیے کسی قافلے کا راہبر اپنے قافلے والوں کو دھوکہ نہیں دیا کرتا، یہ بہترین تمثیل ہے یہ، بلکہ رائد اصل میں کہتے تھے اس کو جو قافلے کی اگلی منزل کا تعین کرتا تھا کہ اب پڑاؤ ہمارا وہاں ہوگا، اتنا فاصلہ ہے، وہاں کچھ پانی ہے، چارہ ہے،
وہاں جا کر اب قافلہ ٹھہرے گا۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ اس قدر رسکی معاملہ تھا کہ ذرا کوئی شخص اس میں دھوکہ دے دے ختم، لقودق صحرا میں ذرا بھٹک گئے تو پھر پورا قافلہ ختم۔ تو رائد کی یہ ڈیوٹی معتمد ترین انسان جو ہو سکتا تھا، سب سے زیادہ اعتماد والا، وہی انجام دیتا تھا۔ تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی رائد نے اپنے قافلے کو دھوکہ دیا ہو۔ اب یہ ایک یونیورسل ٹروتھ لے کر یہاں سے بات شروع کی آپ نے، ان الرائد لا یکذب اہلہ، واللہ لو کذبت الناس جمیعا ما کذبتکم ولو غررت الناس جمیعا ما غررتکم، خدا کی قسم اگر میں تمام انسانوں سے جھوٹ بول سکتا، جب بھی آپ سے جھوٹ نہ بولتا، آپ تو میرے گھر والے ہیں، مائی کتھ اینڈ کن، میرا خاندان۔ اب یہ بھی بالفرض والی بات ہے، لو اگر میں پوری دنیا سے جھوٹ بول سکتا تب بھی آپ لوگوں سے کبھی نہ بولتا، پوری دنیا کو دھوکہ دے سکتا تب بھی آپ کو کبھی نہ دھوکہ دیتا۔ اس میں گویا کہ اب وہ زور ہے کہ سب مانتے تھے کہ یہ دھوکے باز نہیں ہے، جھوٹ بولنے والے نہیں ہیں۔ اس میں رنگ مزید پیدا کیا کہ جھوٹ بولتا تو آپ ہی سے بولتا، معاذ اللہ۔ اب یہاں اس تمہید کے بعد بات شروع کی، واللہ واللہ الذی لا الہ الا ہو، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں۔ یہاں تو توحید آ گئی ایک ٹکڑے میں، اسی کی مثال ملے گی آپ کو آگے ان تین آیات میں۔ توحید کا بیان مختصر، واللہ الذی لا الہ الا ہو، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، انی لرسول اللہ الیکم خاصتاً والی الناس کافتاً، میں یقیناً اللہ کا ایلچی پیغامبر ہوں، آپ کے لیے خاص طور پر اور پوری نوع انسانی کے لیے بالعموم عام طور پر۔ اب وہ اس آیت کی شرح سنیے، واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہو جائے گی جیسے کہ روزانہ رات کو سو جاتے ہیں، ثم لتبعثن کما تستيقظون، یہ وہ لفظ ہے، ثم قل بلا وربی لتبعثن ثم لتبعثن بما کما تستيقظون، پھر لازماً اٹھا لیے جاؤ گے جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہیں، ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تمہارا حساب لیا جائے گا اس کا جو تم کر رہے ہو، ثم لتنبؤن بما عملتم، یہاں الفاظ آئے، پھر تمہیں جتلا دیا جائے گا جو کچھ کہ تم نے کیا، ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، پھر تمہیں بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بھلا برائی کا برا، وانها لجنت ابدا او لنار ابدا، اور وہ یا تو پھر جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور یا جہنم ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یہ ہے وہ خطبہ، بہت جامع مختصر، اور یہ در حقیقت اس سورہ مبارکہ کے اور خاص طور پر اس آیت کے ساتھ بڑی گہری مناسبت رکھتا ہے۔ بہرحال اب یہ اس ساتویں آیت پر جو میں نے عرض کیا تھا، پہلا حصہ مکمل ہوا، نریشن، توحید، رسالت، معاد۔ اب دیکھیے فا کے ساتھ کلام شروع ہو رہا، فا پس، فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس نور پر کہ جو ہم نے نازل فرمایا، وہ نور یہ قرآن مجید، ولکن جعلناہ نورا نہدی بہ من نشاء من عبادنا، ہم نے اس قرآن کو نور بنایا ہے جس کے ذریعے سے ہم ہدایت دیتے ہیں اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں، واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے، یہ پہلے بھی آ چکا ہے، واللہ بما تعملون بصیر، واللہ بما تعملون خبیر۔ اور یہاں سورہ حدید کی ابتدائی آیات میں بھی یہ اسی ترتیب سے دو باتیں آئیں، واللہ بما تعملون بصیر پہلے آیا ہے، اور پھر آگے چل کر آتا ہے جہاں میرا خیال ہے کہ آیت نمبر 10 ہوگی وہ، کہ جس میں انفاق اور قتال فتح سے پہلے اور فتح کے بعد اس کا ذکر ہے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنا واللہ بما تعملون خبیر۔ اس میں ایک سوال میرے ذہن میں رہا بہت مرتبہ، کیا وجہ ہے کہ ترتیب یہ کیوں ہے؟ بظاہر ایسے محسوس ہوتا ہے جو ہمارے عام معیارات ہیں سوچنے کے،
کہ دیکھی ہوئی چیز پر زیادہ یقین ہوتا ہے. وہ جو آپ کہتے ہیں کہ شنیدہ کہ بود مانند دیدہ، لیس الخبر و کل معائنہ، آنکھ سے دیکھ لیا تو آپ کو یقین کے اندر کوئی کمی نہیں رہی نا. کیا وجہ ہے کہ بصیر کی جو صفت ہے اللہ تعالیٰ کی وہ پہلے آتی ہے اور خبیر بعد میں آتی ہے؟ حالانکہ یہ ہونا چاہیے سعودی ترتیب، اس میں نیچے سے اوپر کی طرف جانا چاہیے. یہ ایک سوال تھا اور میں نے پچھلی مرتبہ جو بات بیان کی تھی اسی میں اس کا جواب مضمر ہے. وہ جو میں نے علامہ اقبال کے ایک جملے کو آپ کے سامنے رکھا، دس یونیورس از اے کانسیپٹ اینڈ گاڈ از اے پرسیپٹ. اللہ محسوس حقیقت ہے، محسوس ہستی ہے، اور کائنات کا تو ایک تصور ہے، یہ ہمارے لیے ایک تصور کے درجے میں. یاد ہے میں نے وضاحت کی تھی کہ در حقیقت ہمارا نفس مدرک وہ تو ہمارے اندر ہے، آنکھ اس کے لیے ایک کیمرہ ہے جو کام کر رہا ہے، باہر کی پکچرز اندر جو ہے وہ ریلے کر رہا ہے، کان اس کے لیے یوں سمجھیے کہ ایک رڈار ہے لگا ہوا ہے، وہاں سے وہ ویوز جو ہیں جا رہی ہیں وہ ڈیسائفر ہوتی ہیں برین میں. ان ساری معلومات کو جمع کر کے اندر کوئی میری ہستی ہے جس کو نفس مدرک ہم کہتے ہیں، وہ نتیجہ نکالتی ہے. براہ راست وہ نفس مدرک اس کائنات کا مشاہدہ نہیں کر رہا ہے، انڈائریکٹ مشاہدہ ہے، بصارت انڈائریکٹ نتیجہ دیتی ہے انسان کو، جبکہ خبر تو در حقیقت وہ ہے جو اندر نفس مدرک جس حقیقت کو پاتا ہے وہ خبر ہے. لہذا بصارت سے یہ باخبر ہونا یہ در حقیقت ایک اعلیٰ تر درجہ ہے، یہ اونچا مرتبہ ہے. واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اچھا اس کو بھی سمجھیے ایک اور اعتبار سے، بصارت میں تو ظاہری بات آئے گی، آپ کیا کر رہے ہیں میں نے دیکھ لیا، کیوں کر رہے ہیں یہ بصارت سے متعلق تو نہیں ہے. ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے لیے جو الفاظ ہیں وہ الفاظ تو ہماری زبان کے ہیں نا. دیکھنا، دیکھنے کے ساتھ ایک تصور وابستہ ہے ہمارے ذہنوں میں، دیکھنے کا ایک لفظ وضع کیا گیا ہے ہمارے ایک تجربے کے لیے، سننا اس کا ایک خاص مفہوم ہے. ظاہر بات ہے کہ بصارت جو ہے وہ ظاہر سے متعلق ہے، جبکہ خبر اللہ کو معلوم ہے، اللہ باخبر ہے تمہاری نیتوں سے، تمہارے اندر کے چھپے ہوئے ارادوں سے، یہاں تک کہ جو چیزیں تم خود نہیں جانتے تمہارے تحت الشعور کے اندر جو طوفان اٹھ رہے ہیں ان سے بھی باخبر. گویا کہ وہ آیت مبارکہ آیت نمبر 4 جو آئی تھی اس کا جو کلائمیکس ہے وہ در حقیقت لفظ خبر میں آتا ہے، لفظ بصر میں نہیں آتا. یعلم ما فی السماوات والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور، یہ ساری چیزیں یکجا ہو جائیں گی لفظ خبیر میں، واللہ بما تعملون خبیر. اور جیسے کہ میں نے بصیر کے ساتھ عرض کیا تھا وہی خبیر کے ساتھ نوٹ کر لیجئے کہ اس کا تعلق عالم آخرہ سے ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، کیا مطلب ہم دیکھ رہے ہیں؟ اب اس میں آپ کو معلوم ہے مراد کیا ہے. تم یہ نہ سمجھنا کہ تم کسی کی نگاہ میں نہیں ہو، یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے اعمال کسی کے علم میں نہیں ہے، یہ نہ سمجھنا کہ تمہیں اس کی کوئی کہیں جسٹیفیکیشن پیش نہیں کرنی ہوگی، کہیں کوئی محاسبہ نہیں ہوگا، یہ نہ سمجھنا کہ کوئی اس کا نتیجہ نہیں نکلے گا. یہ در حقیقت یہ ساری چیزیں اس میں مضمر ہیں، اگرچہ کسی صاحب خیر کے لیے اس میں دلجوئی کا پہلو ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، اے بلال ہماری نگاہ میں ہے تم جس طرح سختیاں جھیل رہے ہو ہماری توحید کے لیے، ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے علم میں ہے. وہ بات نہیں ہے کہ مر گئے ہم انہیں خبر نہ ہوئی، جس کے لیے مرے جا رہے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں. اگر تمہارے دل میں ہے وہ محبت ہماری تو ہمارے علم میں ہے، چاہے کسی اور کے علم میں نہ ہو. اور اسی میں ایک بڑا غضب مضمر ہے، اے ابو جہل ہمیں معلوم ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہیں. لفظ ایک ہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. واللہ بما تعملون بصیر، واللہ بما تعملون خبیر، لیکن اسی میں بشارت بھی ہے، اسی میں انذار بھی ہے، اسی میں دھمکی بھی ہے، اسی میں دلجوئی بھی ہے. یہ دونوں پہلو اس میں موجود ہیں، لیکن دونوں کا تعلق ایمان بالآخرہ کے ساتھ ہے. اب دیکھیے یہ ایک آیت میں تو تینوں کو جمع کیا. فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا واللہ بما تعملون بصیر. اب دو طویل آیات آ رہی ہیں صرف ایمان بالآخرہ پر.
یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن. یہاں وہ نقطہ پہلے میں بیان کر دوں، بارہا میں نے بیان کیا ہے، یہاں بھی وہ لسٹ ہو جائے، جن حضرات کے ذہن میں ہے ان کے لیے یاد دہانی ہے، جو نئے حضرات ہیں وہ خصوصی توجہ فرمائیں. یہ جو ایمانیات ثلاثہ کا لفظ میں نے کہا، توحید یا ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، ایمان بالمعاد یا ایمان بالآخرہ، ان میں ریلیٹو امپورٹنس جو ہے ہر ایک کی مختلف ہے مختلف اعتبارات سے. اصولی علمی نظری اعتبار سے اصل ایمان ایمان باللہ ہے، ایمان بالآخرت بھی اس کی کرولری ہے، اس کی فرع ہے، اس کی شاخ ہے، ایمان بالرسالت بھی اسی کی فرع ہے، اسی کی شاخ ہے. ایمان بالآخرت کیا ہے؟ اللہ کی صفت عدل کا ظہور ہے. ایمان بالرسالت کیا ہے؟ اللہ کی صفت ہدایت کی پروجیکشن ہے، توسیع ہے. ایک ہدایت جبلی ہے جو دے کر بھیجا ہے، اور ایک ہدایت یہ ہے جو وحی کے ذریعے سے اس کی تکمیل ہوئی ہے. اس لیے اصل ایمان کل ایمان ایمان باللہ ہے، توحید ہے. یہی وجہ ہے کہ ایمان مجمل میں سوائے اللہ پر ایمان کے کسی اور ایمان کا ذکر ہی نہیں. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. نہ ملائکہ کا ذکر، نہ کتابوں کا، نہ رسولوں کا، نہ بعثت کا، باسِ بعد الموت کا، نہ کچھ کسی چیز کا. اللہ کو مانو جیسے کہ ماننے کا حق ہے، تو ہر شے خود بخود مانی جائے گی. ہر شے جیسے کہ آم کی گٹھلی میں سے دو پتے نکلیں گے پھر درخت برآمد ہو جائے گا. کل ایمان ایمان باللہ کے اندر درج ہے، پوٹینشلی موجود ہے. لیکن عمل کے اعتبار سے اہم ترین اور مؤثر ترین ایمان ایمان بالآخرہ ہے. آخرت کا یقین ہوگا، بدلے کا یقین ہوگا، یوم الدین کا یقین ہوگا، تو آدمی سیدھا رہے گا تیر کی طرح. اور اگر کسی وجہ سے وہ یقین نہیں، یا ہے لیکن ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے، کہنے کو کہتا ہے انسان کہ آخرت کو میں مانتا ہوں، لیکن کوئی ایسا زیرو جو ہے اس نے ایسا ایجاد کیا ہے جو ہر شے کے ساتھ ضرب کھا کے زیرو کر دیتا ہے اس کو، وہ کیا ہے؟ شفاعت باطلہ. آخرت تو ہے لیکن ہمیں چھڑانے والے موجود ہیں، بات ختم ہو گئی. اب آخرت کا ہونا نہ ہونا برابر ہے، سیاں بھائی کوتوال ڈر کا ہے کا، بات ختم. یہ شفاعت باطلہ. یا یہ کہ جی ہم تو بخشے بخشائے ہیں ہی، ہم تو چہیتے ہیں، اللہ کے لاڈلے ہیں. نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹے کو مانندے ہیں، بڑے چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو بھی کچھ ہے لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہے، ہمارا کلیم ہے اسپیشل. لہذا آخرت ہوگی، ہوا کرے، ہمیں کائے کا ڈر. مختلف ہیں وہ چھ سات ہیں اصل میں یہ شیڈز، وقت نہیں ہے، یہ اس کا اپنی جگہ پر ایک مستقل موضوع ہے. اس وقت یہ جان لیجئے کہ عمل کے اعتبار سے اصل ایمان ایمان بالآخرہ ہے. ورنہ ایمان باللہ کیا ہوگا؟ وہ علم کلام کی ایک بحث بن جائے گا. ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات، کرتے رہیے. ابن مریم مر گیا یا زندہ جاوید ہے، اب کس عقیدے میں نجات؟ اب یہ اس پہ لگے رہی ہوں. بحثیں ہوں گی لمبی چوڑی، تفسیریں لکھی جائیں گی، لیکن مفسر کا اپنا کردار صحیح نہیں ہوگا اگر آخرت کا یقین خود اسے حاصل نہیں. دھواں دار واز ہو رہے ہوں گے، لیکن اگر اس کا اپنا آخرت کا یقین پختہ نہیں ہے، اور اس میں کہیں نقب نہیں لگا لی، کسی چور دروازے سے، کسی زیرو سے اس کو ضرب دے کر زیرو نہیں کر لیا، اس کے اپنا کردار جو ہے بالکل اس سے متاثر نہیں ہو. عمل کے اعتبار سے اصل شے ایمان بالآخرہ. وہ اس کے لیے یہ دیکھیے کس زوردار انداز میں یہاں پر بات آ رہی ہے. تیسری بات مکمل کرنے کے لیے مضمون کو یہ جان لیجئے، قانونی اور شرعی اور فقہی اعتبار سے اصل ایمان ایمان بالرسول. کتنے ہی بڑے آپ موحد و اللہ کو ایک مانتے ہوں، جب تک اللہ تعالیٰ کو ان اسماء و صفات کے ساتھ نہ مانے جن کی خبر رسول نے دی ہے، ایمان باللہ شمار نہیں ہوگا. اس لیے آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ و صفاتہ. یہ اسماء و صفات کون بتائے گا؟ ایک صفت کا انکار اللہ کا انکار ہے، چھٹی ہوئی. تو محض کوئی جیسے کہ مغربی فلسفے میں ہے، ماننا تو پڑتا ہے نا، آخر کوئی نہ کچھ ہے تو ماننی پڑتی ہے. دی ورلڈ اسپرٹ، روح کائنات، یہ لفظ ایجاد کر لیا گیا. یا ما بعد الطبیعات کی بحثوں میں دی ایبسولیوٹ بینگ،
ایک وجود مطلق ہے، بھائی کس کیا نام ہے اس کا، وجود مطلق، بس وجود مطلق۔ تو یہ جو ایبسولیوٹ بینگ ہے، یا دی ان مووڈ موور، دی فرسٹ کاز، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے ٹھوکر ماری اور گیند جو ہے چلی جا رہی ہے، یہ سلسلہ جوڑتے جائیے، ماننا پڑے گا کہ کوئی ہے ایسا کہ جو خود تو موو کیا اس نے، لیکن خود اس کو موو کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ دی ان مووڈ موور، یہ لفظ استعمال ہوتا، دی فرسٹ کاز، یہ سلسلہ اسباب و علل ہے، آخر پیچھے جائیں گے، ٹریس کرتے جائیں گے، کہیں تو وہ آخری ہوگا، وہ ہے فرسٹ کاز، وغیرہ وغیرہ۔ یہ الفاظ جو ہے لٹریچر میں، فلسفے میں آتے ہیں، لیکن محض ان کو ماننے سے ایمان باللہ نہیں ہوگا جب تک کہ انسان اللہ کو ان اسماء و صفات کے ساتھ نہ مانے جن کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح محض یہ مان لینا کہ آخرت ہے، کوئی دوسری زندگی ہے، آواگمن بھی مانتے ہیں لوگ، دوسری نہیں تیسری بھی چوتھی بھی، لاکھوں، وہ تو لاکھوں زندگیاں مانتے ہیں۔ پھر یہ کہ صرف یہ کہ اصولاً مان لینا، وہ نہیں ہوگا ایمان بالآخرہ جب تک ان تمام تفاصیل کے ساتھ نہ مانیں گے جن کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب یہ خبر جو محمد نے دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن بھی انہی کی لائی ہوئی خبر ہے، یہ وحی جلی اللہ نے خبر دی ہے، لیکن ہمیں تو خبر پہنچائی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ لہذا یہ نہ سمجھیے کہ میں حدیث کی بات کر رہا ہوں، یعنی جو بھی کچھ ہمیں ملا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ وحی جلی ہے یا وحی خفی ہے، ان تمام چیزوں کی تفاصیل کو اگر ہم نہیں مانیں گے تو ایمان بالآخرہ نہیں کہلائے گا۔ وہ یہ ہے کہ آدمی مانتا ہے دیر از سم سارٹ آف کنٹینیوٹی آف ایگزسٹنس ایون آفٹر ڈیتھ، چلیے مان لیا موت کے بعد بھی ہمارے وجود کا کوئی تسلسل برقرار رہتا ہے، تو اس کو ایمان بالآخرہ نہیں کہیں گے، بلکہ وہ بعث بعد الموت، وہ حشر و نشر، وہ میزان، وہ اعمال کا حساب کتاب، وہ تمام تفاصیل، پھر جنت اور دوزخ اور اس کی وہ نعمتیں، ان تمام چیزوں کا اس کے جو بھی حساب جو اس کے اندر بیان کیا گیا، ان سب کو مجملاً ماننا پڑے گا، چاہے ہم تفصیل کے بارے میں اس کے تعیین نہ کریں، اجمالاً کسی ایک شے کا انکار بھی ایمان بالآخرت کا انکار ہو جائے گا۔ تو گویا کہ قانونی فقہی شرعی اعتبار سے اصل ایمان، ایمان بالرسالت، اصولی نظری علمی اعتبار سے اصل ایمان، ایمان باللہ یا توحید، لیکن عمل کے اعتبار سے اصل ایمان، اصل مؤثر ایمان جو ہے وہ ایمان بالآخرہ۔ اب دیکھیے اس پہ دو آیتیں، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذالک یوم التغابن، جس دن کے وہ تمہیں جمع کرے گا جمع کرنے کے دن، وہ ہوگا یا وہ ہے ہار جیت کے فیصلے کا دن۔ یہ لفظ ذرا مشکل ہے، تغابن کہاں سے بنا ہے؟ غبن عربی زبان میں بہت سے معنی میں مستعمل ہے، اس کا ایک مفہوم وہ بھی ہے، بلکہ وہ مفہوم تقریباً تمام مفاہیم میں قدر مشترک کے طور پر ہے۔ غبن کسے کہتے ہیں آپ اردو میں؟ کسی کا مال مار لینا، ہڑپ کر جانا، یہ غبن ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی کسی کو نقصان پہنچا دینا، یہ بھی غبن ہے، کمی کر دینا، یہ غبن ہے۔ اب یہاں سے لفظ تغابن، باب تفاعل، کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ تفاعل میں بھی ایک تو فریقین کے آمنے سامنے ہو کر، جو باب مفالہ کا خاصہ ہے وہ تفاعل میں بھی ہے، میں آپ کو زک پہنچانے کی کوشش میں ہوں، آپ مجھے زک پہنچانے کی کوشش میں، میں اپنا داؤ لگا رہا ہوں، آپ اپنا داؤ لگا رہے ہیں، اور تمام دنیاوی معاملات میں آپ یہی دیکھیں گے کہ ہوتا۔ خریدار انتہائی کوشش کرے گا، اول تو یہ کہ گھاٹا دوں اس دکاندار کو، اس نے 100 میں مال خریدا ہے، میں 90 میں لے جاؤں اس سے کسی طرح، اور نہیں تو یہ کم سے کم تو دوں نا اسے نفع، اور خریدار جو ہے وہ یہ دکاندار یہ چاہے گا کہ میں میکسیمم اس سے ایکسپیکٹ کروں نفع اپنا، یہ ایک لگا ہوا ہے، وہ بھی اپنے داؤ پر ہے، آپ بھی اپنے داؤ پر۔ تو دنیا میں یہ ایک جسے آپ کشاکش کہہ لیں، جس کو آپ، اس نے حفیظ جالندری نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا ہے، نقشہ کھینچا ہے کہ تعلیم شروع ہوئی ہوگی جس طرح میری ہوئی تھی، مسجد کے اندر الف باتا شروع کی ہم نے، بسم اللہ ہوئی، پھر وہ سکول کی طرف کھینچے گئے، یہ کہ زمانہ وہ تھا کہ جبکہ اب کیریئر جو تھے وہ تو اب وابستہ تھے انگریزی تعلیم سے، سکولوں کی تعلیم سے، ملازمتیں وہاں ملتی تھی،
تو مجھے مسجد سے مکتب کی طرف تقدیر نے کھینچا، تنازع للبقا کی آہنی زنجیر نے کھینچا۔ یہ سٹرگل فار ایگزسٹنس جو دنیا میں چل رہی ہے، اور یہ ڈارون کے نظریے کا بڑا اہم یہ اس کی اصطلاح ہے، بڑی کروشل، سٹرگل فار ایگزسٹنس، سروائیول آف دی فٹسٹ، یہ دو اصول ہیں جن کے اوپر قائم ہے وہ پورا نظریہ۔ تو جان لیجئے کہ یہ کشمکش چل رہی ہے، میں آپ سے چاہتا ہوں میکسیمم نفع حاصل کر لینا، آپ مجھ سے چاہیں گے نفع حاصل کر لینا، اور ایک کا نفع دوسرے کا نقصان ہے، ایک کا گین دوسرے کا لاس ہے۔ تو یہ تغابن، اور تغابن پھر ایک جو باب تفاعل کا خاصہ ایک اور ہے، وہ ہے اس میں مبالغہ، بہت زیادہ غبن، بہت زیادہ نقصان، بہت زیادہ خسارہ۔ اصل بات کیا کہنی، وہ ہے یوم التغابن۔ تم یہاں کے نقصان اور یہاں کے فائدوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہو، یہاں کے چھوٹے چھوٹے گینز، چھوٹے چھوٹے لاس، اس سے اتنا اثر لے لیتے ہو دل پر کہ ہمت ٹوٹ گئی، نقصان ہو گیا، کچھ مل گیا تو اترا رہے ہیں، پھولے نہیں سما رہے خوشی سے، پاؤں زمین پر نہیں پڑ رہا اور گردن اکڑ رہی ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ اقبال نے جو ایک مکالمہ لکھا ہے عقاب اور چیونٹی کا، تو بڑا پیارا ہے۔ چیونٹی نے کہا، یہ کیوں ہے آخر، تیری یہ اڑان ہے اور میں یہ پستی کی مکین۔ بڑا پیارا شعر ہے، تو رزق اپنا ڈھونڈتی ہے خاک راہ میں، میں لوہ سپہر کو نہیں لاتا نگاہ میں۔ یہ ہے انسان کا، ایک انسان وہ جو زمینی خواہشات، زمینی دلچسپیاں، زمینی گین اینڈ لاس، اسی کے چکر میں پڑا ہوا ہے، اس سے اوپر اس کا کوئی احساس ہی نہیں، نگاہ بڑی پست ہے۔ وہ جو اقبال کہتا ہے کہ گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دلے وجود، گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں۔ تو وہ پہلی گاہ تو کہیں ہوتی ہے شاز ہی، یہ ساری اصل تو یہی توہمات اور یہی دنیا کا معاملہ اور یہ گین اور یہ لاس، اس سے متاثر ہونا۔ فرمایا یہ نہیں، اصل ہار اور جیت کا دن وہ ہے، جو اس دن جیتا وہ جیتا، جو اس دن ہارا وہ ہارا۔ یہاں کی ہار عارضی فانی، یہاں کی جیت عارضی اور فانی۔ یہاں کوئی بادشاہ بنا بیٹھا ہے، فرعون ہے، تو وہ بھی در حقیقت ایک یہ کھیل ہو رہا ہے، ہوتا ہے تماشا، وہ کیا ہے، شب و روز تماشا میرے آگے، یہ کھیل ہے، ڈرامہ ہے، تمثیل ہے۔ ایک کھیل میں 3 گھنٹے کے لیے کسی کو آپ نے کردار دے دیا ہوتا، بادشاہ بنا ہوا اور بڑے اس نے لباس پہنے ہوئے، وہ 3 گھنٹے کے بعد وہ سب اس کے لباس وباس اتر گئے، وہی ایکٹر صاحب جو ہے وہ برآمد ہو گئے۔ یہی ہے، 3 دن نہیں، 3 گھنٹے نہیں، 30 سال، 40 سال، ایک ہے جو کھیل ہے ہو رہا۔ اس کے علاوہ کیا ہے، کسی کو گدڑی پہنا کر فقیر بنایا ہوا ہے، وہ کھیل ختم ہوا، ڈرامہ ختم ہوا، پھر وہ فقیر فقیر نہیں، وہ بادشاہ بادشاہ نہیں۔ اصل تو جو ہار اور جیت ہوگی وہ وہاں، یہ ہے اصل میں جس کو آپ کہتے ہیں انگریزی میں کرکس آف دی میٹر۔ ساری بحث کا لب لباب یہ ہے کہ انسان کی ذہن کے اندر، اس کی سوچ میں، اس کے فکر میں امپرنٹ ہو جائے یہ چیز جو ہے، جیسے پتھر کی لکیر ہوتی ہے، اس طرح کھد جائے کہ ہار اور جیت کے فیصلے کا دن وہ ہے۔ ذالک یوم التغاب، یوم یجمعکم لیوم الجمع، ذالک یوم التغاب، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن۔ اب اس کی شرح ہے، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا، جو کوئی ایمان رکھے اللہ پر اور عمل کرے نیک، یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ دور کر دے گا، چھپا دے گا، جھاڑ دے گا اس سے اس کی برائیوں کو۔ لفظ کفر کو پہچانیے، یہ آگے بھی آئے گا۔ ابھی اصل میں کفر کے معنی دبا دینا، چھپا دینا۔ اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج، یہ لفظ آیا ہے سورہ حدید میں، اور کفار سے مراد وہاں کاشتکار۔ کاشتکار کو کیوں کہا؟ کہ وہ بیج کو زمین میں چھپاتا ہے۔ دیکھیے عربی زبان میں جو آپ نے سنا ہوا ہے نا، کہ عربی زبان بڑی وسیع زبان ہے، ایک ایک چیز کے لیے سینکڑوں الفاظ، تلوار کے لیے 1000 الفاظ، شیر کے لیے 1000 الفاظ، گھوڑے کے لیے 1000 الفاظ، وہ کس اعتبار سے الفاظ ہوتے ہیں؟ ایک ایک وصف کے اعتبار سے علیحدہ علیحدہ لفظ جو ہے اس کے لیے وضع کر لیا گیا۔ اب کسان اپنے ہل کی نوک سے دھرتی کے سینے کو چیرتا ہے تو فلاح یفلاح سے وہ فلاح بن گیا، چیرنے والا، فلاح،
فلاحین کی تحریک ہے، کسان موومنٹ جو مصر میں ہے، جیسے ہمارے ہاں ہے کسان تحریک، تو فلاحین۔ اب چونکہ اس نے بیج ڈالا زمین میں دبا دیا، اس لیے وہ کفار شمار ہو گیا، وہ چھپا رہا ہے۔ تو کفر کے معنی اسی سے لفظ بنا کفارہ، آپ سے کوئی گناہ ہو گیا، غلطی ہو گئی، کفارہ کیا ہے؟ اس کے اثر کو زائل کر دے گا، اسے دبا دے گا، چھپا دے گا۔ تو یہ میں نے تین لفظ بولے، چھپانا، دبا دینا، جھاڑ دینا۔ اللہ تعالیٰ تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا جو دو شرطیں پوری کرے، ایمان اور عمل صالح۔ ایمان جو نتیجہ خیز ہو، وہ ایمان نہیں جو صرف ڈوگما بنا رکھا جس کا عمل سے کوئی تعلق ہی نہیں، وہ تو ایک علیحدہ شے ہے، اس کی بحث نہیں ہے۔ یہاں شرط ایک نہیں ہے، دو ہے، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا۔ ابھی میں نے تقریر کی گجرات میں، تو میں نے تمہید یہاں سے کی تھی کہ انسان مجموعہ ہے دو چیزوں کا، انسانی شخصیت، علم اور عمل۔ ایک مریض شخصیت ایسی ہو سکتی ہے، ہوتی ہے، جس کے علم اور عمل میں لنک نہیں ہے، ڈسکنیکٹڈ ہے، وہ مریض شخصیت ہے۔ جیسے ایک بیمار ہے آدمی، بہت لاغر ہو گیا، اٹھنا چاہتا نہیں، اٹھ رہا، پٹھوں میں دم نہیں رہا، اعصاب کمزور ہو گئے۔ اسی طرح ایک باطنی جو ہے، ایک ضعف لاحق ہوتا ہے انسان کی قوت ارادی کو، سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہے، نہیں چھوڑ پا رہا، چھوڑنا چاہتا ہے، 10 دفعہ چھوڑا، پھر یہ کہ چھوٹتی نہیں ہے، منہ سے یہ کافر لگی ہوئی۔ معلوم ہوا کہ اس کے علم اور اس کے عمل کے درمیان ایک لنک ہوتا ہے، ارادہ، وہ ارادہ کمزور ہے۔ یہ دو چیزوں کو جوڑنے والی شے۔ صحت مند انسان، صحت مند نارمل انسان وہ ہوگا جس کے علم اور ارادے کو ایک مضبوط علم اور عمل کو اس کے مضبوط ارادے نے جوڑا ہوا، لنک کیا ہوا۔ تو ایمان وہ علم ہے جس کا لازمی نتیجہ عمل صالح ہے۔ اگر صحت مند انسان ہے، نارمل انسان ہے، اگر ڈیزیزڈ سائیکالوجی یا پرسنالٹی نہیں ہے، تو ایمان اور عمل کے عمل صالح کے درمیان یہ مضبوط قوت ارادی کا لنک موجود ہوگا۔ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا۔ اب یہاں بھی آپ نے دیکھا، ایمان کا خلاصہ صرف ایمان باللہ میں لے آئے، جو اللہ پر ایمان رکھے گا اور نیک عمل کرے گا، یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ اسے اس کی برائیوں کو دور کر دے گا، چھپا دے گا۔ اس کے دونوں مفہوم ہیں، ایک تو اس دنیا میں یہ وعدہ کیا جا رہا ہے، قدم بڑھاؤ، گھبراؤ نہیں، کتنی بھی بری عادتوں کی گندگیاں تم نے اپنے ساتھ لپیٹی ہوئی ہیں، اللہ انہیں دور کر دے گا۔ جیسے کل جمعے میں مضمون آیا تھا، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، آگے بڑھو، قدم بڑھاؤ، ہمت کرو، ہم تمہاری برائیوں کو جھاڑ دیں گے، جیسے پت جھڑ میں پتے جھڑ جاتے ہیں، تمہاری کمزوریاں رفع ہو جائیں گی۔ اور ایک دوسرا آخرت کا، تمہارے نامہ اعمال سے یہ دھبے دھو دیے جائیں گے، اس لیے کہ اب سابقہ زندگی کی کوتاہیاں، کمزوریاں بعد میں بھی ہو جائیں تو اگر خلوص کے ساتھ توبہ کی گئی ہو تو ختم ہو جاتا ہے، تائب من الذنب کمن لا ذنب له۔ تو یہ یکفر عنہ سیئاتہ میں یہ دونوں مفہوم شامل ہیں۔ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور داخل کرے گا انہیں ان باغات میں جن کے دامن میں یا جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی۔ بس مجھے یہ خاص طور پر جب بھی میں یہ جنتوں کے نیچے ندیاں بہنے کا تصور آتا ہے تو وہ اقبال کی ایک نظم یاد آ جاتی ہے، وہ ایک آرزو، نام مجھے یاد نہیں اس کا، ٹائٹل کیا ہے، کہ دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو، اب اسی میں یہ کہ ایک ندی جو ہے وہ بہ رہی ہو، وہ دامن میں، تو عام طور پر جو لفظ آتا ہے، ایک پہاڑی کے دامن میں چشمہ بہ رہا ہے، تو اصل میں یہ ہے تصور کہ نیچرل گارڈن جو ہے وہ یہی ہوتا تھا۔ ایک تو ہے جیسے کسی نے شالامار باغ بنایا، یہ تو ایک مصنوعی باغ ہے، جو اصل نیچرل گارڈن ہوتا تھا وہ یہی ہے کہ ذرا اونچائی کے اوپر پلانٹیشن ہے، نیچے کوئی ندی، کوئی جو ہے وہ نالا بہ رہا ہے، کوئی چشمہ جو ہے وہ بہ رہا ہے۔ تو یہی مفہوم سمجھ میں آتا ہے، واللہ اعلم۔ تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا، رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش۔ یہاں دو الفاظ کو ایڈ کیا گیا ہے، خلود اور ابدا، میں ذرا اس کا بعد میں اس کی وضاحت کروں گا تقابل کی شکل میں۔ ذالک الفوز العظیم، جو میں نے کہا تھا نا، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن، تو جیت تو یہ ہے، یہ ہے بڑی کامیابی،
یہ ہے اصل کامیابی۔ انسان یہاں روکھی سوکھی کھا کے گزارا کر گیا، انسان یہاں پر غیر معروف رہا، کوئی اس کا جاننے والا پہچاننے والا ہی نہ تھا، لیکن وہاں بچ گیا تو کامیاب سرخرو۔ اور یہاں اگر فرعون کسی بادشاہی اور نمرود کسی سلطنت اس کو میسر رہی، اور قارون کا سا خزانہ اس کے پاس رہا، اور وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ معروف ہو گیا، اس کی تعریف کی گئی، وہاں اگر ناکام ہوا تو ناکام۔ میں نے وہ سورۃ العصر پر جو میرا کتابچہ ہے، سادہ الفاظ میں چونکہ وہ طلبہ کے سامنے تقریر کی گئی تھی ایچ ایس این کالج کے، تو میں نے عرض کیا ہے کہ بس یہ اگر یقین دل میں آ جائے، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر، اگر چار چیزیں ہیں تو خواہ کچھ بھی میسر دنیا سے نہ آیا ہو انسان کامیاب ہے۔ دو وقت کی روٹی نہ ہو، سر چھپانے کا جھونپڑا تک نہ ہو، کچھ نہ ہو۔ جیسے حضور نے فرمایا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اگر کسی محفل میں جانا چاہیں تو انہیں ویلکم نہ کہا جائے، بار نہ پا سکے، کہیں رشتہ کرنا چاہیں تو کوئی انہیں منہ نہ لگائے، کہیں کسی کی سفارش کرنا چاہے تو کوئی ان کی بات نہ سنے، ہے کون یہ بات کرنے والے؟ لیکن اللہ کے ہاں ان کا مقام یہ ہے کہ اگر کہیں بھولے سے کبھی اللہ پر کوئی قسم کھا بیٹھے تو اللہ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے۔ باقی یہ کہ جو اس دنیا کے جو بھی معروف چیزیں ہیں جن کے پیچھے ہم دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، حلال کو حرام، حرام کو حلال کرتے ہیں، اپنے آپ کو حلال کر دیتے ہیں، یوں سمجھیے اپنی زندگی ختم کی، پوری توانائیاں قوتیں لگا دی، وہ سب کچھ مل جائے، لیکن اگر یہ نہیں، ایمان نہیں، عمل صالح نہیں، اور اسی عمل صالح کی مزید شاخیں ہیں یہ، تواصی بالحق، تواصی بالصبر، یہ اسی کے مضمرات ہیں، یہ نہیں تو پھر انسان نہ، جب تک اس کا یقین نہ ہو، یہ چیز انسان کے واقعتاً احساسات کا جزو لا ینفک نہ بن جائے تو وہ اس راستے پر نہیں چل سکتا جس پر قرآن آپ کو چلانا چاہتا ہے۔ تو فرمایا یہ ہے ذالک الفوز العظیم، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے کفروا، دبایا، اب لفظی اصل لفظ کو ذہن میں رکھیے گا، ہم یہ کر دیتے ہیں کہ جنہوں نے کفر کیا، انکار کیا، وکذبوا اور تکذیب کی، بآیاتنا ہماری آیات کی، اولئک اصحاب النار خالدین فیہا، وہ ہیں آگ والے، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش۔ یہاں میں نے یہ دو الفاظ علیحدہ علیحدہ اس لیے کر دیے کہ عام طور پر ہم انہیں مترادف سمجھ کر گزر جاتے ہیں، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، گویا کہ ہم معنی ہیں مترادف ہیں، چونکہ ہم بھی اپنے انداز خطاب میں، انداز کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے مترادفات استعمال کرتے ہیں، کچھ ذرا خطابت کا رنگ جمتا ہے، یہ بھی کہ تکرار سے ذہنوں کے اندر بات بیٹھتی بھی ہے، لیکن قرآن مجید کے بارے میں یہ گمان نہ کیجئے، خاص طور پر یہ الفاظ بہت مرتبہ آئے، کیوں آئے؟ یہ وہی بات سمجھیے کہ جیسے ایمان کے دو جز ہیں، ایمان اندر ہے، آیت جو ہے صرف اس کو ایکٹیویٹ کرتی ہے، نشانی اللہ کی، تذکیر، یا یوں کہیے کہ نور فطرت اندر ہے، نور وحی اسے اجاگر کرتا ہے، نور علی نور، جیسے کہ سورہ نور کی آیت ہے، نور علی نور، نور پر نور۔ تو یہ دو اجزاء ہیں ایمان کے، اسی طرح کفر کے دو مرحلے ہیں، ایک ہے اندر کی گواہی کو دبانا، چھپانا، فطرت جیسے کہ چشمہ ابلتا ہے اور آپ اس دبا رہے ہیں، جیسے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا، ہم یہی کہیں گے، نبی تو نہیں تھی، تو ان کا فعل آتا ہے کہ جب وہ پانی ابل رہا تھا جب زمزم، تو انہوں نے اس کو روکنے کی کوشش کی کہ یہ بہ نہ جائے کہیں۔ تو اس طریقے سے ایک اندر سے چشمہ ابل رہا ہے، اللہ کی گواہی، وہی دو چیزیں جو میں نے شروع میں گنوائی تھی، اللہ کی ہستی، اس کی معرفت اندر ہے، اور نیکی اور بدی، اس کا شعور اندر ہے، یہ اندر کی دو حقیقتیں ہیں، انسان انہیں دباتا ہے، چھپاتا ہے۔ باہر کی جو تذکیر ہے، آیات الہیہ ابھارتی ہیں انہیں، لیکن انسان کسی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، عصبیت باطلہ کی وجہ سے، اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے، وہ نہیں چاہتا ماننا۔ جو شخص نہیں چاہتا ماننا، اسے دو کام کرنے پڑیں گے،
یہ اب یوں سمجھئے کہ یہ اگر پازیٹیو اور نیگیٹو وائر مل گئے تو شارٹ ہو جائے گا، لہذا ان دونوں کو علیحدہ رکھنا ہے۔ ادھر سے اپنے اندر کی حقیقت کو دباؤ، ادھر سے باہر سے جو آیت پیش کی جا رہی ہے اسے جھٹلاؤ۔ یہ دو اصل میں کمپوننٹس ہیں ایک عمل کے، نتیجہ ایک ہے کفر انکار، لیکن اس کے اندر دو اس کے حصے ہیں، اس کی تکمیل ہوتی ہے۔ اندر کی حقیقتوں کو دبانا چھپانا، اندر کی گواہیوں کو دبانا، جیسے کہ کفر کے لفظی معنی ہے۔ شکر کے مقابلے میں یہ لفظ کیوں آتا ہے؟ وہ بھی اسی وجہ سے کہ شکر فطرت اگر انسان کی صحیح ہے تو شکر اندر سے ابلتا ہے انسان کی، مجھے کوئی تکلیف تھی آپ نے رفع کی، آپ کے لیے خاص جذبہ جو ہے میرے اندر سے ابھرتا ہے، میں مہذب ہوں تو زبان پر بھی میں لے آؤں گا شکریہ، آپ کی بڑی مہربانی، مہذب نہیں ہوں یا فرض کیجئے حیوان ہوں، نطق نہیں ہے میرے پاس، تب بھی آپ دیکھیں گے کہ پیاسے حیوان کو پانی پلائیے، وہ پانی پی کر پیاس بجھا کر گردن اٹھا کر آپ کو دیکھے گا، اس کی آنکھوں کے اندر وہ جذبہ تشکر موجود ہوگا، زبان نہیں ہے اس کے پاس، شکریہ ادا نہیں کر سکتا لفظاً، آنکھوں میں تو وہ ابل رہے ہیں جذبات۔ تو یہ ہے فطرت کی صحت کہ اندر سے شکر ابھرتا ہے کسی محسن یا منعم کے لیے، اور ناشکرہ کفران نعمت کیا ہے؟ اس کو دبا دینا، چھپا دینا۔ یہاں پر وہ معرفت رب اور نیکی اور بدی کے شعور کی نفی جب انسان کر رہا ہے اپنے اندر کی ان دو حقیقتوں کو، بجائے اس کے کہ وہ اجاگر ہوں، وہ جاگیں، وہ بیدار ہوں، وہ ایکٹیویٹ ہوں، وہ شعور کی سطح پر آئیں، آپ انہیں دبا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اس کے بہت سے اسباب، جس میں سے مثلاً ایک سورہ قیامہ میں آیا، بل یرید الانسان لیفجر امامہ، جس فسق و فجور کا انسان عادی ہو چکا ہے اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، اگر مانتا ہے تو چھوڑنا پڑتا ہے بہت کچھ، اس کی گردن اکڑی ہوئی ہے، اگر نبی کو نبی مان لے تو اس کے سامنے سر جھکانا پڑتا ہے، لہذا نہیں ماننے کو تیار، اس کی اپنی چودراہٹ ہے، مسند ہے مذہبی، اس کا مقام ہے، تقدس ہے، حقیقت کو مان لے تو کسی اور کو گویا کہ اپنے سے بالا تر ماننا پڑتا ہے، لہذا اس کے لیے تیار نہیں، من اپنا پرانا پاپی ہے، وہ ہے اصل کے اندر کی حقیقت۔ اب اس کے لیے کرنا کیا پڑے گا؟ دو طرف عمل ہے، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، ایک طرف اندر کی حقیقتوں کو دباؤ، اندر کی گواہیوں کو چھپاؤ، دوسری طرف جھٹلاؤ، قرآن کو جھٹلاؤ، آیات الہیہ کو جھٹلاؤ۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم خالدین فیہا، وہ آگ والے ہیں، ہمیشہ رہنے والے اس میں، وبئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، لوٹنے کی جگہ ہے، بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ایک بات آخری میں عرض کر دوں، یہ ذرا میں متردد بھی ہوں کہ اس مسئلے کو بیان کروں یا نہ کروں، لیکن ایک علمی مسئلہ ہے اور ہر سطح کے لوگ ہی اس قسم کے اجتماعات میں آتے ہیں۔ جنت اور دوزخ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ دونوں ابدی ہیں، ابدی ہیں، ابدی ہیں۔ اب مصیبت یہ ہے کہ ابد کا لفظ جو ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں، لیکن ابد کا کوئی تصور ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، فائنائٹ ذہن اور فائنائٹ تصور، محدود تصور، محدود تخیل، محدود سوچ، اس میں لا محدود کا تصور آ ہی نہیں سکتا۔ اس کے لیے قرآن مجید کئی الفاظ استعمال کرتا ہے، تو خلود کے معنی بھی ہے ہمیشہ، لیکن ہمیشہ کہنے سے بھی بات پوری آپ کے ذہن میں نہیں اتری، تو اس پر خلود کے بعد آبادہ، اور زور دینے کے لیے کہ کچھ تمہیں تصور ہو سکے، کہیں فرمایا گیا ما دامت السماوات والارض، جب تک رہیں گے آسمان اور زمین۔ اب یہ بھی ایک شے کی طوالت کے لیے ایک انداز ہے جو اختیار کیا گیا، لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے الفاظ تو ہماری زبان سے لینے پڑیں گے نا، وہ زبان جو ہے وہ بنی ہے ہمارے مشاہدات پر، مشاہدات ہمارے محدود، تو ہماری زبان کے اندر لا محدود حقائق نہیں آ سکتے۔ اور یہی چونکہ آج تھوڑا سا تذکرہ ہو گیا تھا، علم کلام کی یہی ڈیفیکلٹی ہے، ایمانی حقائق ہیں لا محدود، علم کلام کوشش کرتا ہے اسے عقل اور منطق میں تولنے کی، تو وہ تو چھوٹی سی ترازو ہے، میں نے اس کی مثال دی ہے کہ سنار کا جو بھی کنڈا ہوتا ہے یا کنڈی جو کہیں اسے، چھوٹی سی ترازو، بڑی سینسیٹیو تو ہے، لیکن یہ کہ اس میں ٹنوں تو نہیں تول سکتے آپ،
ٹنوں کو تولنے کے لیے تو کوئی اور ترازو چاہیے. تو انسانی منطق جو ہے وہ سنار کے ترازو کے مانند ہے، اور حقائق جو ہے ابدی، جو کائنات، جو ایمان کا موضوع ہے، وہ ہے لامحدود، تن بھی کوئی شے نہیں، کیسے تلیں؟ لہذا ایمانی حقائق کی کامل عقلی تعبیر نہ آج تک ہو سکی ہے، نہ قیامت تک ہو سکے گی. یہ ہے بیچارے متکلمین کی مصیبت. میں نے اس پر ایک مضمون لکھا تھا جو میرا کتابچہ ہے، کتاب ہے اسلام اور پاکستان، اس میں میں نے اس پر بحث کی ہے، اور بہت جامع بحث ہے، کہ متکلمین کا کام ایسا تھا کہ ضروری بھی تھا اور ناممکن بھی تھا، کریں کیا؟ انسان حیوان عاقل ہے، وہ عقل کی ترازو لے کر بیٹھتا ہے، تو کسی نہ کسی درجے میں ایمان کے لیے بھی اس کی عقل کی کچھ نہ کچھ تسکین کا سامان تو فراہم کرنا ہے نا. لیکن ایمان کے موضوعات وہ ہیں، سب سے پہلے ذات باری تعالی، وراء العقل، وراء الورا، ثم وراء الورا، ثم وراء الورا، تو کہاں آپ تو لیں گے اسے؟ یہ ہے اصل الجھن، ڈائلیما یہ ہے متکلمین کا. اب میں جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ قرآن مجید میں اگرچہ جنت اور دوزخ دونوں کے لیے الفاظ آئے ہیں، خلود بھی اور ابدا بھی، لیکن دو مقامات ایسے ہیں کہ جہاں سائملٹینیس کنٹراسٹ کا معاملہ آیا ہے، کہ جنت کے ساتھ خلود کے اوپر اضافی ابدا کا لفظ ہے، اور جہنم کے ساتھ صرف خلود پر بات رک گئی ہے. یہ دو مقامات ہیں، ایک یہ ہے جو آج ہم نے پڑھا، خالدین فیہا ابدا، لیکن جہنم کے بارے میں خالدین فیہا فل سٹاپ. اور دوسرے یہ سورہ بینہ ہے، ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ، جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ. ان دو مقامات کی وجہ سے، اب نوٹ کر لیجئے، متکلمین جمہور اور اہل سنت کے جو مستند عقائد ہیں ان میں تو یہی ہے کہ جہنم بھی ابدی اور جنت بھی ابدی، ہمیشہ ہمیشہ، اس لیے کہ ثبوت ان کے پاس بھی ہے قرآن مجید میں، مختلف مقامات پہ سکیٹرڈ آپ کو مل جائے گا کہ جہنم کے لیے بھی ابدا ہے. لیکن یہ کہ چونکہ یہ سائملٹینیس کنٹراسٹ جو ہے اس صورت کا اور دوسرا سورہ بینہ کا وہ بہت نمایاں ہے، اس کی بنا پر یہ ایک صرف علم کی حد تک بات رکھیے کہ ہماری امت کی دو بڑی متضاد شخصیتیں ہیں، بعض اعتبارات سے بڑی متضاد، پولز اپارٹ، ایک ابن عربی اور ایک ابن تیمیہ رحمہم اللہ. اور ابن تیمیہ جو ہیں وہ اہل حدیث کے خاص طور پر امام مطلق ہیں، علم میں مرجع ان کا جو ہے وہ امام ابن تیمیہ ہے رحمہ اللہ، اور اہل تصوف کے ہاں شیخ اکبر کہلاتے ہیں ابن عربی. اور امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کوئی شرعی گالی نہیں چھوڑی جو ابن عربی کو نہ دی ہو، زندیق اور ملحد اور سب الفاظ شرعی گالیاں یہی ہیں، اور تو کوئی گالیاں شریعت میں تو نہیں. لیکن اس مسئلے میں دونوں متفق ہیں کہ جنت ہے ہمیشہ ہمیش، اصل خلود دائمی ابدی کبھی نہ ختم ہونے والی، لیکن جہنم ایک وقت پر طویل ہے، بہت طویل ہے، بہت طویل ہے، بہت طویل ہے، لیکن اٹ ول کم ٹو این اینڈ، ایک وقت آئے گا کہ وہ ختم ہو جائے گا. منطق اور عقل جو ہے وہ اس رائے کے حق میں بہت سا مواد دیتی ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت تو لامتناہی ہے، لیکن اللہ کی سزا جو ہے، قرآن مجید میں کہا گیا ایک نیکی کرو گے دس کا حساب سات سو کا بڑھتا چلا جائے گا، لیکن بدی کرو گے لا یجزا الا مثلہا، وہ تو اس اتنی ہی سزا ملے گی، حساب کتاب سے ملے گی. فضل خداوندی کا کی تو کوئی حد نہیں ہے، جتنا چاہے دے، لیکن یہ کہ عقوبت اور سزا وہ تو بہرحال کسی حساب کتاب سے ہونی چاہیے. اور جب گناہ سرزد ہوئے ہیں ایک محدود عالم میں، اس کے جتنے بھی اثرات ما بعد ہوئے وہ بھی محدود ہیں نا، آخری انسان تک چلیے، میری خطا کا کوئی جو اثر آخری انسان تک پہنچ جائے، لیکن وہاں جا کر کہیں تو حد ہوگی،
لہذا خلود ابدا طوالت ظاہر کرنے کے لیے کتنا ہی اس کو آپ بیان کریں، لیکن عقل اور منطق یہ چاہتی ہے کہ وہ ختم ہو، اور یہ دونوں بزرگ اس کے قائل ہیں، اور کچھ احادیث سے بھی انہوں نے استنباط اور استدلال کیا ہے، لیکن میں نے یہ بات آپ کے لیے علم میں صرف علمی انداز سے میں لے آیا ہوں، چونکہ یہ مقام تھا اور میں نہیں سمجھتا تھا کہ یہ جو فرق و تفاوت ہے اس کا ذکر کیے بغیر آگے گزروں۔ باقی یہ ہے کہ جو اہل سنت کا عقیدہ ہے، عافیت اسی میں ہے، اسی میں، اسی کے دامن میں پناہ لینی چاہیے، اس لیے کہ ہماری کمزوری یہ کہ ذرا سی کمی کہیں ہو گئی تو پھر جہاں انگلی رکھنے کا موقع ملا وہاں ہم پوری تعمیر کھڑی کر دیں گے، پھر وہ جو گرفت ہے آخرت کے ایمان کی وہ پھر کمزور ہو جاتی ہے۔ اس اعتبار سے عافیت اسی عقیدے میں ہے۔ یہ میں صرف عرض کر دوں کہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے سیرت میں اس دوسری رائے کا اظہار کیا تھا، اس کے لیے دلائل بھی دیے تھے جو ابن تیمیہ اور ابن عربی کی رائے ہے، لیکن جب پھر انہوں نے بیعت کی ہے مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ سے، تو انہوں نے چند چیزیں جو ہیں جن سے توبہ کی، ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا۔ بس یہ ایک معلومات کی حد تک میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔